أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يخلق منكن لله ورسوله. تو اب جو کوئی بھی تم میں سے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو جائے, فرما برداری اختیار کرے, و تعمل صالحا, اور نیک عمل کرے, نوتہا اجرہا مرتین, تو اسے ہم اس کا اجر بھی دیں گے دوہرا. غلطی کرو گی تو سزا دوگنی, اور صحیح طرز عمل ہوگا, ایمان رب نصالے والا, تو اجر بھی تمہارا دوگنا ہوگا. آتدنا لہا رزقن کریما, اور اس کے لیے اللہ تعالی نے ہم نے بہت ہی رزق کریم باعزت روزی کا اہتمام جنات کے اندر کیا ہوا ہے. یا نسان نبی لستن کہا من النساء, اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کے مانند نہیں ہو, تم نبی کی بیویاں ہو. یہاں اس کو سمجھ لیجیے مراد کیا ہے, کہ تمہیں اسوہ بننا ہے امت کی تمام خواتین کے لیے تا قیام قیامت. لستن کہا من النساء, اب پہلی ہدایت یہ دی گئی, یعنی تقیتن فلا تخزعن بالقول. اب ظاہر بات ہے وہ پہلی یوں سمجھیے کہ جو میں معاشرے کا نقشہ میں کھینچ چکا ہوں, تو لوگ آتے تھے گفتگو کرتے تھے بے دھڑک. پہلی بات تو یہ آپ نے فرمائی کہ اگر تم تقویٰ دل میں رکھو اور لوگوں سے بات کرتے ہوئے اپنی آواز میں لوچ پیدا نہ کرو, نرمی پیدا نہ کرو. ظاہر بات ہے عورت کی آواز اس کے اندر مرد کے لیے کشش ہے, اور اگر کہیں طرح اس میں لوچ بھی ہو تو اگر کسی کے دل میں کوئی خباثت ہے, کوئی گندگی ہے, منافق بھی تو اسی معاشرے میں تھے نا, اور وہ تو کوئی موقع نہیں جانے دینا چاہتے تھے کوئی اسکینڈل اٹھانے کا حضور کے خلاف اگر ہو جائے. سورہ نور میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ حضرت عائشہ تک پر توبت لگ گئی. یہ کہ اگر فیتما الذی فی قلبہ مرض, کہ کہیں تم تو اپنی شرافت اور مروت کی وجہ سے نرم انداز میں بات کرو, اور جس کے دل میں کوئی روگ ہے, منافقت کا روگ ہے, بیماری ہے, وہ کوئی اور ہی امید لگا لے کہ شاید ان کی کوئی توقع, شاید میں یعنی یہاں پہ اگر کوئی محنت کروں کوشش کروں تو شاید میری دال گل جائے, کسی بری نیت اور ارادے کو دل میں پال لے. وقلنا قولا معروفا, بات کرو بڑی معروف انداز میں, لیکن انداز جو ہے اس میں وہ سختی کا ہونا چاہیے بجائے اس کے کہ اس کے اندر وہ نرمی ہو اور شیرینی ہو. وقرنا فی بیوتکن, دوسری ہدایت, اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑو, تمہارا اصل مقام جو ہے وہ گھر ہے. اب یہ اصول دیے جا رہے ہیں, یعنی سمجھیے کہ یہ اصلاحات جو ہو رہی ہیں, مخلوط معاشرہ نہیں ہے اسلامی معاشرہ, عورت کا اصل مقام اس کا گھر ہے, ماں کی حیثیت سے, بہن کی حیثیت سے, بیٹی کی حیثیت سے, بیوی کی حیثیت سے, گھر کے اندر. وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى, اور مت نکلو باہر بن سنور کر جیسے کہ جاہلیت اولا میں رواج تھا. جاہلیت پچھلی جاہلیت جو تھی اسلام کے آنے سے پہلے, جو تہذیب جو کلچر وہاں تھا, وہ طریقت قبل المسلح, وہ بھی کہتے ہوں گے کہ ہمارا بڑا مثالی کلچر ہے یہ, اس کلچر کو چھوڑو. اور یہ جو بن سنور کر باہر نکلنے والی بات ہے کہ تبرج کہتے ہیں کہ نمایاں ہونا, یعنی عورت اگر بناؤ سنگار کر کے نکلتی ہے مردوں میں تو کیا چاہتی ہے, وہ چاہتی ہے کہ لوگوں کی نگاہیں میری طرف اٹھے, میں توجہات کا مرکز بن جاؤں. یہ کام اب چھوڑ دو بالکل, اگر خدا نے خواستہ کہیں ہے بھی کسی کا کوئی پس منظر میں, تو اس کی دوسری ہدایت یہ آئی, گھروں میں قرار پکڑو, گھروں میں رہو, گھروں میں بیٹھو. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند رہو. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, اے نبی کے گھر والوں, یا اہل البیت اب آ گیا یہاں پہ نبی کے گھر والوں, اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں, یہ اہل البیت حضرت سارہ کو خطاب کیا تھا فرشتوں نے کہ سلام ہو آپ کو اے نبی کے گھر والوں اہل البیت, اور یہاں ساری گفتگو جو ہو رہی ہے وہ حضور کی ازواج سے ہو رہی ہے. تو اہل بیت اصلا ہیں حضور کی ازواج مطہرات, البتہ یہ ہم مانتے ہیں کہ حدیث ہے حضور نے یہ چاہا ہے, جو آپ کو محبت تھی حضرت فاطمہ سے, حضرت علی سے, اور حضرات حسنین سے رضی اللہ تعالی عنہم, آپ نے فرمایا اللہم ہاؤلاء اہل بیتی, اے اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں. بس یہاں پر بھی کا اضافہ کر لیجئے, کوئی حرج نہیں, اصل اہل بیت ازواج مطہرات ہیں, لیکن اے اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں. تو فرمایا اے نبی کے گھر والوں, یعنی اے نبی کی بیویوں, اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تم سے ہر نوع کی برائی کو, گندگی کو بالکل دور کر کے تمہیں پاک اور صاف کر دے. یطہرکم تطہیرا, پوری طرح پاک اور صاف کر دے. کیوں؟ تمہیں اسوہ بننا ہے, تمہیں نمونہ بننا ہے. نمونہ تو بے داغ ہونا چاہیے, جیسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے, آئیڈیل پرسنالٹی, آئیڈیل, تو آئیڈیل تو بے داغ ہونا چاہیے.
اسی طریقے سے تمہیں, تم جس مقام پر ہو کہ اب خواتین امت کے لیے, پوری امت مسلمہ کی عورتوں کے لیے تمہیں اسوہ بننا ہے. وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ, اور ذرا یاد کیا کرو جو کچھ کے تلاوت کی جاتی ہے تمہارے گھروں میں, من آیات اللہ, اللہ کی آیات میں سے, تمہارے گھروں میں وہی اترتی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بلکہ ایک خاص جو مقام ہے حضرت عائشہ کا, وہ تو حضور نے فرمایا ہے کہ کسی اور میری بیوی کے لحاف میں, جبکہ ایک ہی لحاف میں حضور بھی تھے اور حضرت عائشہ بھی تھی, تو مجھ پر وہی نازل نہیں ہوئی سوائے عائشہ کے لحاف کے. لحاف کے اندر بھی وہی نازل ہو رہی ہے, وہ تو دل پہ نازل ہوتی تھی, اس کے اندر تو کوئی دروازے نہیں کھولنے پڑتے تھے کہ حضرت جبریل آئے دروازہ کھولو پھر وہی لے کر آئے ہیں, وہ تو یہ کہ فرشتہ ہے اور دل پر نازل کر رہا ہے. تو فرمایا کہ تمہارے گھروں میں اللہ کی آیات کی تلاوت کی جا رہی ہے, والحکمہ, اور نبی کی زبان مبارک سے جو احادیث ہیں جو آپ بیان کر رہے ہیں, سب سے بڑھ کر تو تمہارے سامنے آ رہی ہے حکمت, حکمت نبوی, یعنی وہ جو وحی یہ خفی ہے اس کا بھی سب سے بڑھ کر تمہارے سامنے جو ہے چرچا ہو رہا ہے. ان اللہ کان لطیف الخبیرہ, یقین اللہ تعالیٰ بہت باریک بین ہے اور باخبر ہے. اب وہ آیت آ گئی ہے, آیت نمبر 35 جس کا میں نے تذکرہ کیا تھا, سورہ نور کی آیت نمبر 35, وہ ہے حقیقت ایمان پر. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فیها مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجہ کأنها کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسه نار نور علی نور یهدی اللہ لنوره من یشاء ویضرب اللہ الامثال للناس واللہ بکل شیء علیم. یہ ایک آیت ہے, بڑی آیت ہے, ایمان کی ماہیت, ایمان کی حقیقت, ایمان کی اجزاء ترکیبی. اب اس ایمان کا ظہور جو انسانی شخصیت میں ہوتا ہے, اور اس کو اب یہاں پہ 10 صفات جو ہے گنوائی گئی ہیں, لیکن چونکہ یہاں پہ اس سورہ مبارکہ کا بھی اور سورہ نور کا بھی, جیسا کہ ان دونوں کا مضمون یہ ہے کہ وہ جو معاشرتی اصلاح اور ان میں خواتین جو ہیں ان کے مسائل کو خاص طور پہ لایا جا رہا ہے, تو عام طور پر تو قرآن میں یہ ہے کہ جو حکم بھی ہے وہ مذکر کے سیغے میں آ جاتا ہے مردوں سے خطاب کر کے, لیکن عورتیں بھی اس کی مخاطب ہیں. اسے برسبیل تغلیب کہتے ہیں, قاعدہ ہے کہ بظاہر خطاب ہے اقیم الصلاۃ, مذکر کا سیغہ ہے, لیکن یہ خطاب جو ہے یہ عورتوں سے بھی ہے, الا یہ کہ ابھی ہم نے پڑھا اقیم الصلاۃ, یہ یہاں مؤنث کے اس میں بھی آ گیا, لیکن عام طور پر قرآن میں جو آیا ہے وہ تو مذکر کا سیغہ ہے. لیکن یہاں آپ دیکھیں گے کہ ان کیفیات کو اور خصوصیات کو جو ایمان کے ثمرات اور نتائج ہیں ان کو دوہرا دوہرا کر مردوں اور عورتوں کے لیے علیحدہ علیحدہ بالکل پوری صراحت کے ساتھ, ان المسلمین والمسلمات, یقیناً مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں, یعنی اطاعت کر لینے والی سر تسلیم قلب کرنے والے مرد اور عورتیں, والمومنین والمومنات, اور مومن مرد اور مومن عورتیں, والقانتین والقانتات, اور فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں, والصادقین والصادقات, اور راست باز مرد اور راست باز عورتیں, صدق قول بھی, صدق مقال اور صدق عمل, صدق کردار, والصابرین والصابرات, اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں, والخاشعین والخاشعات, اور اللہ کے سامنے جھکے رہنے والے مرد اور جھکے رہنے والی عورتیں, والمتصدقین والمتصدقات, اور اللہ کے لیے صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں, والصائمین والصائمات, اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں, والحافظین فروجہم والحافظات, اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی عورتیں, والذاکرین اللہ کثیرم والذاکرات, اور کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں, اعد اللہ لہم مغفرتا واجرا عظیما, اللہ تعالیٰ نے ان سب کے لیے مغفرت اور بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم. اب وہ مسئلہ آ رہا ہے کہ جس کی تمہید ہوئی تھی پہلے رکوع میں, حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور کی شادی کا معاملہ, اور اس سے پہلے حضور کے کہنے کی وجہ سے حضرت زینب کا نکاح جو حضرت زید ابن حارثہ سے ہوا, پھر زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ان کو طلاق دینی چاہی, پھر حضور کے دل میں جو یہ خیال ہوا کہ میں نے پہلے تو حکم دے کر نکاح پر مجبور کیا, اب اگر یہ داغ لگ جاتا ہے زینب کو تو گویا کہ پھر تو ایک ہی شکل رہ جائے گی اس کی دل جوئی کی, تلافی کی, کہ میں خود نکاح کروں. اب میں خود نکاح کروں گا تو چونکہ زید میرا منہ بولا بیٹا رہا ہے پہلے, ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوگا, حالانکہ اس میں بات کوئی نہیں تھی, لیکن یہ کہ حضور نے اس کی وجہ سے یہ سمجھا کہ یہ مصلحت کے خلاف ہوگا, تو اسی گویا کہ آپ اسی ششپنج میں تھے کہ آیات نازل ہو گئی.
پہلی آیت میں تذکرہ ہے اس کا کہ جو حضور کے کہنے کی بنا پر حضرت زینب اور ان کے بھائی آبادہ ہوئے نکاح پر، ورنہ وہ آبادہ نہیں تھے زید بن حارثہ سے نکاح پر۔ وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، یہ کسی بھی مومن مرد اور کسی بھی مومن عورت کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی شے کا فیصلہ کر دیں تو پھر بھی انہیں یہ خیال ہو کہ ہمارے پاس آپشن باقی ہے، ہمیں اختیار حاصل ہے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کریں گے انہوں نے تو گویا کہ بہت بڑی گمراہی جو ہے وہ حاصل کر لی۔ تو یہ گویا کہ ایک تو یہ کہ اس کو عام ہم لیں گے تو ہر معاملے کے اوپر ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے بعد پھر میں یہ سمجھوں کہ میرے پاس کوئی آپشن ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میں اللہ کا انکار کر رہا ہوں، رسول کا انکار کر رہا ہوں۔ پس منظر میں وہی ہے کہ حضور کی فرمائش جو تھی ابتداءً، تو چونکہ امیمہ ابن عبد المطلب حضور کی پھپھی تھی جن کی بیٹی ہیں حضرت زینب، اس کا اونچا خاندان ہے، اور ادھر یہ ہے کہ حضرت زید ابن حارثہ غلام رہے ہیں، اگرچہ تھے شریف خاندانوں میں سے عرب کے، لیکن کبھی انہیں کہیں پکڑ کر کہیں کسی نے لا کر غلام بنا کر بیچ لیا تھا تو داغ تو لگ گیا غلامی کا، اور اس معاشرے میں وہ داغ پھر دھلتا نہیں تھا ایک دفعہ لگ جانے کے بعد۔ تو اس وجہ سے اب انہوں نے حضور کے لیے، حضور کے فرمانے کی وجہ سے نکاح کیا، اس کے بعد نہیں ان کی نبھی آپس میں، اور اس میں گمان غالب یہ ہے کہ حضرت زینب انہیں وہ نہیں دے سکیں احترام اور ادب اور ان کی مرضی پر چلنے کا معاملہ، جیسا کہ ایک عورت کو فصالحات و قانتات و حافظات للغیب جو رویہ ہونا چاہیے، اب وہ اپنے جذبات اور احساسات کے اوپر اس درجے جو ہیں وہ کنٹرول نہ کر سکیں، لہذا ان کے مابین جو ہے وہ موافقت نہیں ہوئی۔ تو حضرت زید نے کئی دفعہ کہا کہ حضور میں پھر ان کو فارغ کر دینا چاہتا ہوں، طلاق دینا چاہتا ہوں۔ اس تقول للذی انعم اللہ علیہ وانعمت علیہ امسک علیک زوجک، اے نبی جب آپ کہتے تھے اب اس شخص سے کہ جس پر اللہ نے بھی انعام فرمایا اور آپ نے بھی انعام فرمایا، آپ نے اسے آزاد کر دیا، آپ نے منہ بولا بیٹا بنایا تھا، یہ دوسری بات ہے کہ اللہ نے وہ بات ختم کر دی، یہ تو زید ابن محمد کا ناطا تھا، اب یہ زید ابن حارثہ رہ گیا دوبارہ، آپ اس سے کہتے رہے امسک علیک زوجک، نہیں اپنی بیوی کو روکے رکھو، گھر میں آباد رکھو، ذرا اور کوشش کرو، ذرا اور کہ مزاجوں کی موافقت ہو جائے، واتق اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وتخفی فی نفسک ما اللہ مبدیہ، اور آپ اپنے دل میں چھپائے ہوئے تھے وہ بات جو جس کو کہ اللہ تعالیٰ اللہ مبدی، جسے اللہ تعالیٰ کھولنا چاہتا ہے، وتخشى الناس، آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے، واللہ احق ان تخشاه، جبکہ اللہ زیادہ حقدار ہے اس کا کہ آپ اس سے ڈرے۔ فلما قضى زید ود منها وطرا، تو جب زید نے اس سے آخری قطع تعلق کر لیا، یعنی زکات بھی دے دی، وہ طلاق بھی دے دی اور پھر عدت بھی پوری ہو گئی، زوجنا کہا، اے نبی ہم نے تزویج کر دی ہے اس کی تمہارے ساتھ، زوجہ بنا دیا ہے، ہم نے نکاح کر دیا ہے۔ حضرت زینب پھر یہ کہا کرتی تھیں دوسری ازواج مطہرات سے، فخر کرتی تھیں کہ تمہارے نکاح سب کے جو ہیں زمین پر ہوئے، میرا نکاح آسمان پر ہوا ہے، جب حضور نے شادی کی ان سے پھر تو اللہ نے نکاح کیا، اللہ نے نکاح پڑھایا ہے۔ زوج نہ کہا، ہم نے اسے آپ کی زوجیت میں دے دیا، کہ لا یکون علی المؤمنین حرج فی ازواج ادیائہم، تاکہ یہ آئندہ کے لیے یہ جاہلی رسم کا خاتمہ ہو جائے اور منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں اہل ایمان پر کوئی تنگی نہ رہے۔ منہ بولا بیٹا تھا، اس کی بیوی تھی، بیٹا فرض کیجئے فوت ہو گیا، وہ تو اس کی بیوی سے وہ بیوہ ہو گئی ہے، تب آپ شادی کر سکتے ہیں، اسی طریقے سے اگر وہ اس کو طلاق دے دی ہے شادی کر سکتا ہے، یہ محرمات ابدیہ میں سے نہیں ہے، محرمات ابدیہ کی فہرست سورہ نساء کے اندر آ چکی ہے۔ وکان امر اللہ مفعولا، اور یہ تو اللہ کا وہ فیصلہ تھا کہ جو بہرحال پورا ہو کر رہنا تھا، یعنی یہ سب کچھ جو ہوا ہے نبی اس میں بھی ہماری حکمت تھی، مصلحت تھی، کسی اور کے ذریعے سے یہ بات ہوتا تو یہ رسم ٹوٹتی نہ، بعض چیزیں رسمیں ایسی ہوتی ہیں کہ اتنی گہری ہوتی ہیں، ان کے اوپر لوگوں کا اتنا جو وسوخ ہوتا ہے، یہ تو جب تک آپ کے ذریعے سے یہ رسم جو ہے غلط نہ ٹوٹتی تو اس کے ٹوٹنے کا امکان نہیں تھا، ہم نے اس کے لیے یہ سارا معاملہ کیا ہے۔ ما کان علی النبی من حرج فی ما فرض اللہ له، نبی پر کوئی حرج نہیں ہے، کوئی مذائقہ نہیں ہے اس چیز میں جو اللہ نے اس کے اوپر عائد کر دی ہے، فرض کر دی ہے، سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل، اور یہ اللہ کا وہ طریقہ ہے جو ان لوگوں کے بارے میں رہا جو پہلے گزر چکے، اللہ کے نبیوں کے ساتھ، رسولوں کے ساتھ اللہ کا یہ معاملہ رہا ہے۔ وکان امر اللہ قدرم مقدورا، اور یہ تو اللہ کا وہ معاملہ تھا کہ جو گویا کہ طے تھا، مقرر ہو چکا تھا، ہماری مشیت میں یہ پہلے سے طے تھا۔ الذین یبلغون رسالات اللہ، وہ اللہ کے نبی
کہ جو ہم اللہ کے پیغامات کو پہنچانے پر مامور ہوتے ہیں، وَيَخْشَوْنَهُ، اور صرف اسی سے ڈرتے ہیں، وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهَ، اور نہیں ڈرتے کسی اور سے اللہ کے سوا، وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے کفایت کرنے والا یا حساب لینے والا۔ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ، دیکھو محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے۔ حضور کو اللہ تعالیٰ نے اولاد نرینہ نہیں دی، جو دی تھی بچپن ہی میں اسے اٹھا لیا۔ آخری عمر میں بھی سمجھئے کہ حضرت ان کا نام کیا تھا، ماریہ قبطیہ، ان سے، ان کے بطن سے حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی ہے۔ اور یہ ایک عجیب مسئلہ ہے کہ حضرت ابراہیم کے عقد میں یا آپ کے نکاح میں آئیں ہاجرہ، وہ بھی مصر کی تھیں جن سے اسماعیل کی ولادت ہوئی۔ اسماعیل کی نسل میں حضور ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، پھر مصر ہی سے ماریہ قبطیہ آ رہی ہیں، اور ان کے بطن سے جو بیٹا ہوا اس کا نام حضور نے ابراہیم رکھا، اور حضور کو بہت محبوب بھی تھا، لیکن وہ بہت ہی چھوٹا سا تھا، بچپن میں ہی فوت ہو گیا ہے، اور حضور کو اس کا افسوس بھی ہوا۔ یا ابراہیم و انا لفراقک محزونون، یا ابراہیم ہم تمہاری جدائی سے بڑے محزون ہیں، ہمیں رنج ہے۔ بہرحال ما کان محمد ابا احد من رجالکم، تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، یہ زید ابن حارثہ کے باپ نہیں ہے۔ زید ابن حارثہ منہ بولا بیٹا تھا، اب جبکہ ہم نے حکم نازل کر دیا ہے، اب وہ سلسلہ منقطع ہو گیا۔ ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین، بلکہ یہ اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں کی مہر ہیں، اب نبوت ختم ہو رہی ہے ان پر، اب کوئی نبی آنے والا نہیں، لہذا جتنی بھی رسومات جاہلیت کی تھیں اگر ان کے ذریعے سے وہ ختم نہ ہو تو پھر کس کے ذریعے سے ختم ہوگی؟ یہ ہے اس میں جو دلیل مزمن ہے کہ یہ جو کڑوا گھونٹ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بھی تو آپ کو کرنا ہی تھا، اس لیے کہ یہ جاہلانہ رسمیں جو ہیں اگر آپ اس کے اندر یہ اقدام نہ کرتے، اور آپ نے اپنے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے اگر شادی نہ کی ہوتی تو یہ رسم ختم نہیں ہو سکتی تھی۔ اور یہی بات بتائی جا رہی ہے لوگوں کو، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، وہ تو اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین۔ اب اس میں ایک بڑا باریک نقطہ ہے، وہ نوٹ کر لیجئے، رسالت حضور کی دائم و قائم ہے، چل رہی ہے ابھی تک، فرق صرف یہ ہے کہ اس وقت تک براہ راست آپ بنفس نفیس اپنی رسالت کے فرائض ادا کر رہے تھے، اب بائی پروکسی ہے، اب امت کے ذریعے سے ہے، جو ابھی آپ کے امتی ہیں، جو بھی دین کے خادم ہیں، جو بھی قرآن کے پیغام کو پہنچا رہے ہیں، جہاں جہاں تک پہنچا رہے ہیں، وہ رسالت محمدی کا پیغام پہنچ رہا ہے، رسالت محمد کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ جیسے کہ ہم نے سورہ انعام میں آیت پڑھی تھی، اوہی الیہ ھذا القرآن لانذرکم بہ ومن بلغ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے یہ قرآن مجھ پر وحی کیا گیا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے میں تمہیں بھی خبردار کر دوں اور جسے بھی یہ قرآن پہنچ جائے۔ اسی لیے امت کو آپ ہدایت دے کر گئے تھے، فلیبلغ الشاہد الغائب، اب یہ تمہارا کام ہے اس قرآن کی تبلیغ کرو اور پہنچاؤ، جو بھی یہاں نہیں ہے ان تک پہنچاؤ۔ تو گویا کہ رسالت محمدی ختم نہیں ہوئی ہے، رسالت محمدی تو چل رہی ہے، لہذا ختم کا لفظ جو آیا ہے وہ رسالت کے ساتھ نہیں آیا، نبوت کے ساتھ آیا۔ نبوت ختم ہو گئی جب وحی کا دروازہ بند ہو گیا، نبوت ختم ہو گئی۔ نبوت محمدی آپ کی ذات کے ساتھ تھی، وہ جیسے ہی آپ کی ذات جو ہے وہ اس دنیا سے اس نے پردہ کیا، اس کے ساتھ ہی آپ کی وہ نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، لیکن رسالت محمدی وہ تو دائم و قائم ہے۔ اسی لیے یہاں دیکھیے، ولیکن رسول اللہ ہے وخاتم النبیین، آپ تو اللہ کے رسول ہیں اور دائم ہیں اور قائم ہیں، اور خاتم النبیین ہیں اور نبیوں کی مہر ہیں، وکان اللہ بکل شیء علیما، اور یقیناً اللہ تو ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا، هو الذی یصلی علیکم وملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور وکان بالمؤمنین رحیما، صدق اللہ العظیم۔ اہل ایمان، اللہ کا ذکر کیا کرو کثرت کے ساتھ۔ ذکر کثیر سے مراد کیا ہے؟ کہ انسان کسی بھی حال میں ہو اللہ کو یاد رکھے۔ پنجابی میں ایک کہاوت ہے، ہتھ کارول دل یارول، کام آپ کر رہے ہیں کوئی بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ آپ کا دل اللہ کے ساتھ لگا ہونا چاہیے۔ اس کا جو بہترین طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ تمام جو بھی معمولات زندگی کے ہیں ان کے ساتھ ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مسنون دعائیں ہیں،
گھر میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا مانگیے، باہر نکل رہے ہیں تو دعا مانگیے، بازار میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا مانگیے، بازار سے باہر آ رہے ہیں دعا مانگیے، بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں دعا ہے، لیکن آپ کام بھی کر رہے ہیں ساتھ کے ساتھ، کوئی اضافی وقت آپ کا نہیں لگ رہا ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ کا اللہ کے ساتھ ایک رشتہ قائم رہے. باقی یہ کہ قرآن سب سے بڑا ذکر ہے، پھر نماز، یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں 21ویں پارے کی پہلی آیت، وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ. تو اللہ کا ذکر کرو کثرت کے ساتھ، وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہو. هُوَ الَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ، وہ تم پر اپنی رحمتیں بھیجتا رہتا ہے، اپنی عنایتیں اور شفقتیں نازل فرماتا رہتا ہے، نہ صرف وہ خود بلکہ اس کے ملائکہ بھی. اب یہ دیکھیے، وہی لفظ ہے جو حضور کے بارے میں آیا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یقیناً اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر رحمتیں بھیجتے ہیں. لیکن یہ فرمایا جا رہا کہ ایک عام اہل ایمان کو بھی حصہ ملتا ہے اس میں سے، اللہ کی عنایتیں ہیں، اللہ کی رحمتیں ہیں. وہی لفظ استعمال ہو رہا ہے اہل ایمان کے لیے، هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور، وہ اپنی رحمتیں اور عنایتیں نازل فرماتا رہتا ہے، وہ بھی اور اس کے فرشتے بھی، تاکہ نکالے تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف. وکان بالمومنین رحیما، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کے اہل ایمان کے حق میں وہ بہت رحیم ہے. تحیتہم یوم یلقونہ سلام، ان کی دعا جو ہے جس روز کہ وہ اللہ سے ملیں گے ہوگا سلام. وعد لہم اجرا قریبا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بہت باعزت اجر فراہم کیا ہوا ہے. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے نبی، اب یہاں نوٹ کیجئے، اے نبی ہم نے بھیجا ہے آپ کو، یہ نبوت اور رسالت کا کے درمیان جو ربط و تعلق ہے وہ بھی یہاں پر واضح ہو جائے گا. جیسے جس کسی شخص نے سی ایس پی کا امتحان پاس کر لیا، اب اس کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کسی جگہ پر، جاؤ وہاں پر ڈی سی لگو یا وہاں کوئی اور عہدہ جو ہے. ایک ہے اپوائنٹمنٹ، ایک ہے کارڈر، نبوت کارڈر ہے. اس کارڈر میں جو آ گئے ہیں اب ان کو، جن کو اللہ ان میں سے چاہتا ہے اپوائنٹ کرتا ہے کسی خاص قوم کی طرف، کسی خاص علاقے کی طرف، تو اس اپوائنٹمنٹ کے بعد وہ اب رسول ہے. یا ایھا النبی، اے نبی، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ حضور کی نبوت کا ظہور جو ہوا ہے وہ پہلی وحی سے، وہ سورہ علق کی پانچ آیتیں، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم. اب ان پانچ آیتوں میں کہیں تبلیغ کا حکم نہیں ہے. یہاں سے نبوت کا تو آغاز ہو گیا، لیکن یہ کہ رسالت کا آغاز ہوا ہے جب آپ کو تبلیغ کا حکم آیا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. اب یہاں سے رسالت کا آغاز ہوا، تو نبوت اور رسالت کے اس فرق کو ذہن میں رکھیں. یا ایھا النبی، اے نبی ہم نے بھیجا ہے آپ کو شاہدا، گواہ بنا کر. اب اس پر ہم گفتگو کر چکے ہیں، لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا، اور لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس، سورہ بقرہ میں آیت آئی اور سورہ حج میں آ چکی ہے. اور مبشر اور نذیر، بشارت دینے والے، خبردار کرنے والے، یہ تو بہت مرتبہ آ چکا ہے جمع کے سیغے میں، واحد کے سیغے میں. وداعین اللہ باذنہ، اللہ کی طرف بلانے والے اس کے حکم سے. یعنی ایک داعی اور بھی ہوتا ہے، جو اللہ کا کوئی بندہ ہے، کوئی صوفیہ میں سے ہے، کوئی اللہ کا نیک آدمی، وہ بھی لوگوں کو بلا رہا ہے اللہ کے راستے کی طرف. لیکن نبی رسول کا کام یہ ہو جاتا ہے کہ وہ اس پر مامور ہے کہ وہ بلائے. اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے، کہ ایک ہے کہ حفظان صحت کے اصولوں پر تمام شہریوں کو اثر جو ہے اس پہ خیال رکھنا چاہیے، عمل کرنا چاہیے، گلیوں میں گندگی نہ ہو، یہ نہ ہو، وہ نہ ہو، یہ تو گویا کہ اصول شہریت میں سے. ایک محکمہ ہے جو قائم کیا گیا اسی کام کے لیے، وہ تو معمور ہے، وہ تو تنخواہ اسی کی لیتے ہیں، لہذا وہ ہم وقت اسی کام کے اوپر لگے ہوئے ہیں. تو اسی طریقے سے دفاع وطن ہے، ویسے تو ہر شہری کا فرض ہے کہ اس کے لیے اپنے آپ کو ہر وقت تیار رکھے، لیکن ایک فوج آپ نے تیار کی ہوئی ہے جو اسی کام کے لیے. تو رسول تو گویا کہ وہ پھر داعین اللہ باذن ہی، اللہ کے حکم سے مامور من اللہ ہو کر پھر وہ دعا جو ہے دعوت دیتا ہے. وسراجا منیرا، اور آپ کو ایک بہت روشن چراغ بنا دیا، چراغ ہدایت. وبشر المؤمنین بان لهم من اللہ فضلا کبیرا، اور اہل ایمان کو آپ بشارت دے دیجئے کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عزاهم، اور آپ ان کافروں اور منافقوں کی باتیں نہ مانیے، ان کی طرف دھیان بھی مت دیجیے، ودع عزاهم، اور وہ جو کچھ بھی اذیت آپ کو دینا چاہ رہے ہیں، تکلیف پہنچا رہے ہیں، کوف پہنچا رہے ہیں، دفع کیجیے ان کی ایزاؤں کو. وتوکل علی اللہ، اللہ تعالیٰ پر توکل کیجیے، وکفا باللہ وکیلا، اللہ کافی ہے آپ کے لیے سہارا، اور آپ کی مدد کرنے کے لیے اللہ کافی ہے، یہ کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے. جو چاہیں اسکینڈلز اٹھا لیں، جو چاہیں آپ کے خلاف سازشیں کر لیں، آپ کا بال بیکا نہیں کر سکیں گے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، ایک حکم یہاں پر طلاق کے ضمن میں بھی آ رہا ہے. پہلے آ چکا ہے کہ اگر نکاح ہو چکا ہے کسی سے اور کوئی مہر مقرر نہیں ہوا تھا، لیکن پھر بھی طلاق اگر دے دی ہے، تو بہرحال اسے کچھ نہ کچھ مہر جو ہے وہ کچھ نہ کچھ دے دلا کے رخصت کرنا چاہیے. اور اگر ملاقات سے قبل نکاح دی ہے، مہر طلاق دے دی ہے، مہر مقرر ہو چکا تھا، تو آدھا مہر دینا ہوگا. اب یہاں مسئلہ رہا عدت کا. یا ایھا الذین آمنوا اہل ایمان اذا نکحتم المؤمنات، جب تم مومن خواتین سے نکاح کرو، ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، پھر کوئی سبب ایسا ہو جائے کہ اس سے پہلے کہ تمہاری ان سے ملاقات ہو، تم انہیں چھوو، انہیں تم طلاق دے دو، فما لکم علیہن من عدت تعتدونها، تو پھر تمہارا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ عورت جو ہے عدت کرے اور اس کی تم عدت پوری کرواؤ اس سے، اس کی اس لیے کہ تمہاری ملاقات ہی نہیں ہوئی. کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کے رحم میں کوئی بچہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو تخلیق فرما دیا ہو. لہذا عدت تو اس لیے ہوتی ہے کہ یہ بات پوری طریقے سے واضح ہو جائے کہ اس معاملے میں سابق شوہر سے کسی کے اس کے متن میں کوئی کسی کا حمل نہیں ہے. وَمَتِّعُوهُنَّ، تو انہیں کچھ دے دلا کر رخصت کرو، وَسَرِّحُوهُنَّ سَرَاحًا جَمِيلًا، اور اپنے ہاں سے رخصت کرنا ہو تو بڑی خوبصورتی کے ساتھ رخصت کرو. یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن، اے نبی ہم نے آپ کے لیے حلال ٹھہرایا ہے آپ کی ان تمام ازواج مطہرات کو جنہیں آپ نے باقاعدہ مہر دیا ہے. وما ملکت یمینک، اسی طرح جو آپ کی مل کے یمین ہے، بانیاں ہیں، لوڈیے ہیں، مما افا اللہ علیہ کا، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو فے کے طور پر دے دی ہوں. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ یہ ماریہ قبطیہ جو آئی تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی جو مقوقس تھا مصر کا، اس کا حکمران، اس نے ہدیے کے طور پر بھیجی تھی. وہ بناتے امنے کا، وہ بناتے اماتے کا، اسی طرح آپ کے لیے نکاح کرنا جائز ہے اپنی چچا کی بیٹیوں سے اور اپنی پھپھیوں کی بیٹیوں سے. وہ بناتے خالے کا، اور اپنے ماموں کی بیٹیوں سے. وہ بناتے خالاتے کا، اپنی خالاؤں کی بیٹیوں سے. اللاتی ہاجرن معک، جنہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی ہے. وہ امراۃً مومنۃً، اسی طرح ایک مومن عورت، وہ بھی آپ کے لیے حلال ہے کہ آپ اسے نکاح کریں. ان وہبت نفسہا للنبی، اگر وہ ہبا کر دیتی ہے اپنا نفس نبی کو، یعنی وہ مہر بھی نہیں مانگتی، وہ کہتی کہ میں اپنے آپ کو ہبا کر رہی ہوں. ان اراد النبی و یستنکحہا، اگر نبی کا ارادہ ہو کہ وہ ان سے نکاح کرے. خالصتاً لک من دون المومنین، یہ جو ہے رعایت آپ کو دی گئی ہے تمام اہل ایمان سے علیحدہ رکھ کر، یعنی تمام اہل ایمان کے لیے زیادہ زیادہ چار کی قید ہے، لیکن آپ کے لیے یہ سب جو آپ کے گھروں میں آباد ہیں، یہ سب جائز ہیں، ان میں سے کسی کو بھی آپ طلاق نہیں دیں گے، اور چار کی جو قید ہے وہ آپ پر نہیں ہے. قد علمنا ما فرضنا علیہ من ازواجہم، ہمیں خوب معلوم ہے کہ ہم نے عام مسلمانوں پر کیا کیا چیزیں ان کی بیویوں کے ضمن میں فرض کی ہیں، لازم کی ہیں، کہ ایک وقت میں چار سے زیادہ کا نکاح نہیں ہو سکتا. وما ملکت ایمانہم، اسی طریقے سے جو ان کی لونیاں اور بانیاں ہیں، ان کے بارے میں بھی ہم نے کیا کیا قواعد و ضوابط کا انہیں پابند کیا ہے. لکی لا یکون علیک حرج، تاکہ آپ پر کوئی تنگی نہ ہو. وکان اللہ غفور الرحیم، اللہ غفور الرحیم ہے. اصل میں حضور کا جو تعدد ازدواج کا معاملہ، اس میں کئی مصلحتیں تھیں. ایک مصلحت تو یہ بھی تھی، مثلا یہ کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کی تو مصلحت سب سے بڑی یہ سامنے آتی ہے کہ ان کا، وہ بیوہ ہو گئی ہیں جبکہ ابھی جوان تھی، وہ 18 برس کی عمر تھی جبکہ بیوہ ہو گئی ہیں، لیکن انہیں پھر طویل وقت ملا ہے، وہ معلمہ امت بن گئی ہیں. خواتین کے لیے تو وہی معلمہ ہیں، جو بھی زن و شو کے تعلقات ہوتے ہیں اس میں خواتین آ کر مسئلہ پوچھتی تھیں تو ام المومنین صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ انہیں بتاتی تھی. تو طویل امت، اس لیے کہ امت کے لیے تعلیم کا کوئی اور نظام تو نہیں تھا. اسی طرح عرب کا جو معاشرہ تھا، قبائلی معاشرہ تھا، اس میں یہ ہوتا تھا کہ کوئی بڑی شخصیت جو ہے اس کے دوسرے جو قبائل ہیں ان کے سرداروں وغیرہ سے کوئی رشتہ داری اگر ہو جائے تو اس سے بھی ایک تقویت حاصل ہوتی تھی اس نظام کو. تو یہ مختلف اسباب سے حضور کے لیے خاص طور پر یہ رعایت جو ہے کی گئی ہے کہ جو عام مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. وکان اللہ غفور الرحیم، یقین اللہ غفور الرحیم ہے. ترجی منتشا منہن بتوئی الیہ منتشا، اور پھر یہ بھی کہ آپ کر سکتے ہیں کہ ان میں سے جس کو چاہیں ذرا اپنے سے دور کر دیں اور جس کو چاہیں اپنے قریب لے آئیں.
یعنی وہ مساوات بھی حضور پر لازم نہیں تھی، اگرچہ حضور نے کی ہے لیکن وہ مساوات حضور پر لازم نہیں تھی، اس لیے کہ آپ کو یہ اجازت دی گئی تھی کہ اگر اپنی ازواج مطہرات میں سے کسی کو ذرا فاصلے پر کر دیں، ذرا اس سے اپنا وقت وغیرہ دینا کم کر دیں تو کوئی حرج نہیں تھا، آپ پر کوئی اس کی ملامت نہیں تھی اللہ کی طرف سے، کسی کو زیادہ آپ اپنے پاس رکھیں یا زیادہ اس کے پاس ٹھہرے تو اس میں بھی کوئی پابندی آپ پر نہیں تھی۔ خاص صاف اجازت دی گئی ہے، ترجی من تشاء، جو دور ذرا کر دے اپنے سے جس کو چاہے، بتوئی الیک من تشاء، اور جس کو چاہے اپنے پاس قریب کر لو، بنی طبغے تو ممن عزلتا، اور جسے آپ نے کہیں ذرا سا اپنے سے پرے کر دیا ہو اگر انہیں دوبارہ قریب اپنے لانا چاہو، فلا جناح علیک، تو اس میں بھی آپ پر کوئی حرج نہیں ہے۔ ذالک ادنی ان تقر اعینہن، یہ زیادہ قریب تر ہے اس سے کہ ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی رہیں، ولا یحزننا، اور وہ رنجیدہ نہ ہو، یعنی ایسا نہ ہو کہ کسی اپنی زوجہ محترمہ سے آپ ذرا زیادہ دیر کے لیے جو ہے وہ دور رہیں، ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے، ان کی بھی آنکھوں کی ٹھنڈک رہنی چاہیے۔ وَيَرْضَيْنَ بِمَا آتَيْتَهُنَّ كُلُّهُنَّ، اور تاکہ وہ سب کے سب راضی رہیں ان چیزوں سے جو آپ انہیں دیتے ہیں۔ حضور کا معاملہ یہ تھا کہ آپ نے کامل مساوات برتی ہے، ناپ تول کے ساتھ، نان نفقہ سب کا برابر، وقت اپنا سب کے ساتھ برابر، باریاں مقرر ہیں اور باریوں پہ ہی آپ سب شب باشی فرماتے تھے، آج ان کے پاس ہیں، کل ان کے پاس ہیں، پرسوں ان کے پاس ہیں۔ ایک وقت آپ نے رکھا تھا جب مدینے میں آپ ہوتے تھے تو عصر اور مغرب کے درمیان چند منٹ کے لیے، پانچ پانچ سات سات منٹ کے لیے آپ سب کے ہاں ہو آتے تھے تاکہ سب سے اس روز کی ملاقات ہو جائے، باقی یہ ہے کہ شام کو شب باشی، ظاہر بات ہے رات کو کہ ایک کے ہاں ہوتی تھی۔ اور ہر چیز کے اندر جو ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم پوری مساوات کی ہے، اور اس پر بھی آپ کہتے تھے اللہم ھذا قسمی فیما املک، اے اللہ جو چیزیں میرے اختیار میں ہیں، جن میں ناپ تول ہو سکتا ہے اس میں تو میں نے برابر کی تقسیم کر دی ہے، فلا تلومنی فیما تملک ولا املک، تو اللہ مجھے اس پر ملامت نہ ہو کہ جو میرے اختیار میں نہیں بلکہ تیرے اختیار میں، یعنی میرا دلی رجحان اگر ان میں سے کسی ایک طرف زیادہ ہے تو ظاہر بات ہے انسان کو اس کے اوپر اختیار نہیں ہے، اور یہ سورہ نساء میں آ بھی چکا ہے کہ یہ معاملہ تو تم چاہو بھی تو اس میں تمہارے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ اس قلبی رجحان کو بھی برابر تقسیم کر سکو، یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے، تو ظاہر بات ہے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بات پوچھ بھی نہیں۔ واللہ یعلم ما فی قلوبکم، اللہ جانتا ہے جو کچھ کے تمہارے دلوں میں ہے، وقال اللہ علیم الحکیم، اللہ علیم اور حکیم ہے۔ لا یحل لک النساء من بعد، لیکن اب اس کے بعد جتنے بھی نکاح آپ کر چکے ہیں اب آپ کے لیے کوئی اور نکاح کرنا جائز نہیں ہے، یہ صورتحال بس اب فل سٹاپ لگ گیا ہے، اب نہ تو ان میں سے کسی کو آپ طلاق دیں گے اور نہ ہی مزید کوئی شادی کریں گے۔ ولا ان تتبدل بهن من ازواج، اور نہ یہ کہ آپ ان میں سے کسی کی جگہ کسی اور کو لائیں گے۔ ولو اعجبک حسنهن، خواہ آپ کو وہ بہت پسند بھی آئی ہو، اگر کسی خاتون کی طرف آپ کی رغبت ہو بھی گئی ہو بربناء طبع بشری، تو اب آپ کو مزید نکاح کی اجازت نہیں ہے۔ دیکھیے قرآن مجید صاف صاف بات کرتا ہے، خود حضور نے صاف بات کی ہے، مجھے تمہاری اس دنیا سے دو ہی چیزیں پسند ہیں، یا شاید تین چیزیں پسند ہیں، ایک تو یہ کہ خوشبو پسند ہے، ایک عورتیں مجھے پسند ہیں۔ تو جو آپ نے اس میں قطعاً کوئی آپ نے جھجک نہیں رکھی کہ جو باتیں ہیں، جو بھی فطرت ہے انسان کی اور جو بھی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اس کے مطابق، تو آپ نے فرمایا کہ مجھے تو دلچسپی ہے، کوئی شک نہیں۔ بولا وہ آ جاوا کا حسن ہننا، اگرچہ کوئی آپ کو زیادہ ہی پسند آ جائے، لیکن یہ کہ اب آپ کو اجازت نہیں ہے نکاح کی، الا ما ملکت یمینک، سوائے اس کے کہ جو آپ کی بادی ہو، کوئی لوڈی ہو، کسی جنگ میں اگر وہ معاملہ ہو جاتا ہے تو اس کا معاملہ علیحدہ ہے، یہ نکاح کا معاملہ ہے۔ حضور کے ہاں دو لونڈیاں ہیں، ماریا قبطیہ اور ایک حضرت ریحانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ وکان اللہ علی کل شیء رقیبا، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نگران ہے، ہر چیز کا پہرہ دے رہا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم، اب دیکھیے جو ہم سورہ نور میں پڑھ آئے ہیں کہ اے مسلمانوں تم کسی گھر کے اندر داخل نہ ہو جب تک کہ تمہیں حتی تستانسو ویوزن لکم، اور اجازت نہ تمہیں مل جائے اور تم ان سے جو ہے پہلے بات چیت کرو، اذن لے کر داخل ہو۔ یہ سورہ نور میں آیت نمبر 27 اور 28، حتی تستانسو اور 28 میں آیا یوزن لکم، لیکن یہ اس سے پہلے حکم آ رہا ہے، یہ حکم بھی سب سے پہلے نبی کے گھر کے بارے میں آیا، جیسا کہ میں بتا چکا ہوں یہ سن 5 کا نزول ہے، وہ سن 6 کا نزول ہے، پھر اس کو ایکسٹینڈ کیا ہے تمام مسلمانوں پر۔ یا ایھا الذین آمنوا اہل ایمان، مت داخل ہو جایا کرو نبی کے گھروں میں، الا یوذن لکم، الا یہ کہ تمہیں اجازت دی جائے، الا طعام غیر ناظرین عینہ، کھانے کے لیے اگر تمہیں بلایا جائے تو ایسا نہ ہو کہ پہلے ہی جا کے دھرنا مار کر بیٹھ جاؤ کہ کھانا تیار ہو رہا ہے تو بیٹھے ہوئے وہاں۔ ولکن اذا دعیتم فادخلوا، جب تمہیں بلایا جائے تب داخل ہو، فاذا طعمتم فانتشروا، جب کھانا کھا لو تو پھر وہاں سے منتشر ہو جاؤ، چلے جاؤ۔ ولا مستانسین لحدیث، اور وہاں بیٹھ نہ رہو
وہ ڈیرا جما کر کے اب حضور کی باتیں سنیں گے، کچھ گفتگو ہوگی تو بیٹھے رہیں. ان ذالکم کان یوزن نبی، یہ چیز نبی کے لیے ایذا کی باعث تھی، انہیں تکلیف پہنچا رہی تھی. وہی جو پرائیویسی ہے گھر کی، اب اس میں یہ ہے کہ کوئی آ گیا ہے اور دھرنا مار کے بیٹھا ہوا ہے، حضور کی مروت ہے، حضور شرافت کی وجہ سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتے ہیں. اور ظاہر بات ہے وہ کوئی ایک ایک کنال کے اور ایک ایک ایکڑ کے گھر تو تھے نہیں، وہ چھوٹا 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 سا کوئی ایک حجرا ہے. اب اسی میں بعض اوقات ایسا ہوتا تھا کہ حضرت عائشہ کے حجرے میں کوئی شخص آ گیا ملنے کے لیے، اس نے اذن چاہا تو حضور نے بلا لیا تو حضرت عائشہ ذرا پیٹھ موڑ کر بیٹھ گئی، اپنی کمر ادھر کر دی، کوئی چادر اوپر لے لی، اور کہاں جگہ تھی وہاں پر، وہیں پر آ کر وہ شخص آ کے اپنی بات کرتا تھا پھر چلا جاتا تھا. تو فرمایا کہ یہ چیزیں جو ہے یہ یقیناً تکلیف باعث بن رہی تھی. ان ذالکم کان یوزن نبی فیستحی منکم، تو وہ تو تم سے حیا کرتے ہیں، کہہ نہیں سکتے کچھ. واللہ لا یستحی من الحق، اللہ کو حق کے بیان کرنے میں کوئی جھجک نہیں ہے. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ. اب یہ پہلی مرتبہ لفظ حجاب آیا ہے قرآن میں. جب تمہیں نبی کی بیویوں سے کوئی چیز مانگنی ہو تو پردے کی اوٹ سے مانگو. یہ گویا کہ اس پردے اور حجاب کے لیے پہلا حکم آیا ہے کہ دروازوں کے اوپر پردے ڈال دیے جائیں، اور یہ کہ پردے کے پیچھے سے رو در رو ہو کر نہیں، ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو کر نہیں، پردے کے پیچھے سے مانگو. یہاں سے حجاب کا سلسلہ اب شروع ہوا. ذالک اطہر لقلوبکم وقلوبہن، یہی زیادہ پاکیزہ طرز عمل ہے تمہارے دلوں کے لیے بھی، ان کے دلوں کے لیے بھی. ظاہر بات ہے کہ مرد اور عورت کے درمیان جو بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، کشش رکھی ہے، اب ان چیزوں میں بہتر یہی ہے کہ نگاہ ایک دوسرے پر نہ پڑے. وما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ، اور تمہارے لیے یہ بالکل جائز نہیں ہے کہ تم رسول اللہ کے رسول کو ایذا پہنچاؤ. اصل میں اس مسئلے میں ایک بات اور بھی سمجھ لیجئے، حضور کے ساتھ معاملہ خاص بھی تھا. ایک تو یہ کہ یہ تمام اصلاحات ہیں جو تمام مسلمان معاشرے کے لیے ہیں، لیکن یہ کہ اس کے لیے چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، پہلا کام جو شروع کیا گیا ہے وہ محمد رسول اللہ کے گھر سے. لیکن ایک دوسرا مسئلہ بھی ہے کہ جو منافق تھے اور ان میں سے جو شریر تھے، وہ تاک میں رہتے تھے کہ کوئی اسکینڈل اٹھائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے بارے میں. اب ظاہر بات ہے کہ حضور کے یہاں اتنی ازواج مطہرات تھیں، جب بعض میں آپ سوچئے کہ کسی کے دل میں یہ بھی آ سکتا ہے، جیسے فرض کیجئے کر کے کہہ رہا ہوں، حضرت عائشہ جوانی تھیں جبکہ حضور کا انتقال ہوا، تو کسی طرف سے ایسی بات بھی آ سکتی تھی کہ ٹھیک ہے آپ ابھی اب تو اس وقت تو حضور کے گھر میں آپ آباد ہیں، لیکن یہ ہے کہ بہرحال اب حضور کو تو انتقال ہونا ہے، پھر میں آپ سے شادی کر لوں گا، کوئی ایسا پیغام دے کر تاکہ یہ کہ نقب لگانے کا ایک موقع مل جائے، گھر گھر کے اندر محمد کے گھر میں نقب لگائے. اس اعتبار سے خاص طور پر ضرورت تھی کہ اس معاملے میں حضور کے گھر والوں کا معاملہ جو ہے اس کے اندر وہ احتیاطی اقدامات کیے جائیں. ما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ، تمہیں یہ تمہاری روا نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کو تم ایذا پہنچاؤ. ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا، یہاں وہ روک لگا دی، اور نہ یہ جائز ہے تمہارے لیے کہ تم اس کی بیویوں سے ان کے بعد نکاح کرو کبھی بھی. یہ بین، کیونکہ ویسے بھی وہ ازواجہم امہاتہم، اس کی جو بیویاں ہیں حضور کی، وہ تو تمہاری اہل ایمان کی مائیں ہیں، وہ ایک درجہ وہ بھی آ گیا. اب خاص صراحت کے ساتھ بھی کہہ دیا، ولا ان تنکحوا ازواجہم من بعدہ ابدا، حضور کی ازواج کے لیے چونکہ اس کا کوئی امکان نہیں تھا، اسی لیے حضور کسی کو طلاق نہیں دے سکتے تھے. طلاق دے تو ظاہر بات ہے وہ کسی اور سے تو نکاح کر نہیں سکتی. یہی وجہ ہے کہ تعدد ازدواج کا معاملہ حضور کے لیے زیادہ ایکسٹینڈ کر دیا گیا. ان ذالکم کان عند اللہ عظیما، اور یہ چیز اللہ کے نزدیک بہت بڑی ہے. تو اس سے یہ کہ اگر کسی کے لیے کسی کے دل میں، کسی خبیث کے دل میں کوئی خیال ایسا آ بھی رہا ہو، تو اب یہاں یہ کہ اس کی روک لگ گئی کہ یہ بات جو ہے، یہ دروازہ یہ ہمیشہ کے لیے بند ہے. ان تبدو شعین اور تفو ہو فعین اللہ کانا بک الشعین علیما، خاتم کسی چیز کو ظاہر کرو اور خاتم چھپاؤ، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز کا علم رکھتا ہے. لا جناح علیکم علیہن نفی آباہن، اب یہ وہ حکم آ رہا ہے جو تفصیل سے آیا ہے بڑی، وہ تو اب ہم پڑھ چکے سورہ نساء میں، وہ بعد میں آیا ہے، یہ ذرا مختصر آ رہا ہے کہ گھر میں داخلے سے جن کو روک دیا گیا ہے کہ وہ گھر سے باہر کھڑے ہو کر مانگنے، جو کچھ مانگنا ہے گھر میں داخل نہیں ہو سکتے. اب اس میں استثناء کون کون ہے، کون گھر میں جا سکتا ہے، اندر جا سکتا ہے، زنانے میں کون جا سکتا ہے. لا جناح علیہن، کوئی حرج نہیں ہے نبی کی بیویوں پر، فی آباہن، ان کے باپوں کے بارے میں. حضرت عمر آئے حضرت حفصہ کے گھر میں، کوئی رکاوٹ نہیں.
حضرت ابو بکر آئے, حضرت عائشہ کے گھر میں کوئی رکاوٹ نہیں. ولا ابناء ہننا, نہ ان کے بیٹوں کے بارے میں, ولا اخوان ہننا, نہ ان کے بھائیوں کے بارے میں, ولا ابناء اخوان ہننا, نہ ان کے بھائیوں کے بیٹے یعنی بھتیجوں کا, ولا ابناء اخوات ہننا, اور نہ ان کی بہنوں کے بیٹے یعنی بھانجوں کا, ولا نسائے ہننا, اور نہ ہی ان کی اپنی جان پہچان والی عورتوں کا, ولا ما ملکت ایمانکم, اور جو غلام یا جو لونیاں ہیں, اور اکثر و بیشتر اہل سنت کے نزدیک یہاں سے لونیاں مراد ہیں, ان کے بارے میں ٹھیک ہے وہ گھر میں داخل ہوں. گویا کہ یہ جو تفصیلی آیت آئی ہے سورہ نساء میں, اس کا یہ نیوکلیس جو ہے جو شروع میں, وہ یہ ہے جو سورہ احزاب کے اندر, یہ مختصر ہے. مزید اس میں پوری فہرست کر کے اس کو مکمل کر دیا کہ یہ ہے محرم, اور جو محرم ہے وہ محرمات ابدیہ ہیں, ان سے کبھی بھی کسی بھی حالت میں نکاح ہو ہی نہیں سکتا اس عورت کا. باقی یہ ہے جتنے بھی مرد ہیں وہ نامحرم ہیں, وہ باہر رہیں گے, کچھ چیز مانگنی ہے پردے کے اوٹ سے مانگیں گے, یہ ان کا معاملہ رہے گا. اور گھر میں داخل ہوں گے اگر تو عورت پردہ کرے گی, جیسے کہ حضرت عائشہ کا میں نے آپ کو طریقہ بتایا, یا اگر کہیں دو کمرے ہیں تو عورت کسی اور کمرے میں جائے گی اور وہ جو ہے وہ کسی اور کمرے میں آئیں گے. یہ طریقہ ہے اسلامی معاشرت کا, مسلمانوں کی طرز رہائش کا. وتقین اللہ, اور اے نبی کی بیویوں ڈرتی رہو اللہ سے, ان اللہ کان علی کل شئ شہیدا, یقینا اللہ تعالی ہر چیز پر گواہ ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, اب یہ خاص طور پر لفظ وہی ہے, یصلی علیکم و ملائکتہ, یہ حضرت ترتیب بدل گئی ہے. یقینا اللہ اور اس کے فرشتے رحمت اور شفقت اور عنایت نازل کرتے رہتے ہیں نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اے ایمان کے دعوے داروں, اے ایمان لانے والو, تم بھی ان پر رحمت بھیجتے رہا کرو, اور تم بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہا کرو کہ اللہ ان کے اوپر اور درود بھیجے اور رحمت بھیجے. وسلموا تسلیما, ان میں سلام کیا کرو, ان کو سلام بھیجا کرو. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, یقیناً وہ لوگ جو ایذا پہنچاتے ہیں اللہ کو اور اس کے رسول کو, لعنہم اللہ فی الدنیا, اب یہ منافقین کا تذکرہ ہو رہا ہے سورہ مبارکہ میں, جیسا کہ مدنی صورتوں میں اکثر و بیشتر ہے. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, بے شک وہ لوگ کہ جو ایذا پہنچاتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کو, لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, تو لعنت اللہ نے ان پر لعنت کر دی ہے دنیا اور آخرت دونوں میں. وعد لہم عذاب مہینہ, اور ان کے لیے ایک بڑا اہانت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے. والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا, اور وہ لوگ کہ جو ایذا پہنچاتے ہیں مسلمان مردوں کو اور مسلمان عورتوں کو بغیر اس کے کہ انہوں نے کوئی گناہ کا ارتکاب کیا ہو, یعنی الزام لگاتے ہیں, سکینڈلز ہیں, خامخواہ کی تہمتیں ہیں اور قذف ہو رہا ہے, فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا, تو انہوں نے تو اپنے اوپر جھوٹ کا اور بہت بڑے گناہ کا بوجھ لے لیا ہے. ابھی یہاں پر قذف کی صدا نہیں آئی, قذف کا حکم جو ہے اس کی حد وہ پھر سورہ نور میں آ چکی ہے, وہ ہم پڑھ چکے ہیں. 80 درے لگائے جائیں, 80 کوڑے, اگر کوئی شخص کسی مسلمان خاتون کے اوپر زنا کا الزام لگائے اور پھر چار گواہ پیش نہ کر سکے, 80 کوڑے لگیں گے. یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء, اب یہ پردے کا اگلا حکم آ رہا ہے. ایک تو یہ ہوگا گھر میں رہو, گھر پہ پردہ ہونا چاہیے, نامحرم پردے کی اوٹ سے بات کرے, جو بھی ضروری بات ہے وہ پردے کی اوٹ سے کرے, رو در رو ہو کر نہ کرے. لیکن اب مسئلہ آتا ہے کہ عورت گھر سے باہر نکلے تو کیا ہو, آخر ظاہر بات ہے اگرچہ اصولی اعتبار سے عورت کا مقام اس کا گھر ہے, لیکن پھر بھی ضرورت ہو سکتی ہے وہ باہر جائے ضرورت کے تحت, تو اس میں کیا حکم ہے. یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین, اب یہاں پر دیکھیے ایکسٹینڈ کر رہے ہیں ترتیبا, اے نبی کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے اور اپنی بیٹیوں سے اور اہل ایمان کی خواتین سے. یہ گویا کہ اب اصلاح کا دائرہ جو ہے نبی کے گھر سے نکل کر اب باہر آ رہا ہے تمام اہل ایمان کے لیے. کیا کہہ دیجئے, یدنین علیہن من جلابی بہن, وہ اپنے اوپر لٹکا لیا کریں اپنی بڑی چادروں کا ایک حصہ. دیکھیے جیسا کہ میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا سورہ جب ہم نور پڑھ رہے تھے کہ عرب میں لباس کا یہ اور خواتین کی لباس کا یہ دو جز تھے, ایک اوڑھنی ہوتی تھی جو گھر میں اوڑھتی تھی, جیسے اب بھی ہمارے اوڑھنے کا تصور ہے, اس کو کہتے ہیں خمار, اور خمور ہننا لفظ آیا ان کی جمع جو ہے خمور ہننا, ولیضربن بخمور ہننا علی جیوبہن, وہ اپنی ان اوڑھنیوں کا بکل مار لیا کریں اپنے سینوں پر. یہ گھر کے اندر ہوگا, باہر جب نکلتی تھی تو بڑی چادر لے لیتی تھی اور جو جتنی شریف گھرانے کی ہوتی تھی اتنی ہی وہ اپنے آپ کو اس میں لپیٹ لیتی تھی لیکن چہرے کے اوپر نہیں ڈالتی تھی. یہاں اس میں صرف یہ اضافہ کیا گیا ہے کہ اس کا ایک حصہ اپنے چہروں پر لٹکا لیا کریں, یہاں سے نقاب کا تصور پیدا ہوا ہے.
جو ہمارے ہاں بعض جگہ پر جو ہے خاص طور پہ فرنٹیئر کے علاقے میں اب بھی ہے، وہ چادر لیتی ہیں خواتین، لیکن چادر کا جو حصہ ہے وہ ان کے چہرے کے آگے آیا ہوا ہوتا ہے، یا یہ کہ کسی طریقے سے بس صرف ایک آنکھ کھول کر، خاص طور پر ایران کے اندر اس کا بڑا رواج ہے، ان کو میں نے دیکھا ہے کہ یہ جو ہے اس قدر ایک چادر میں، بڑی چادر میں لپٹی ہوئی ہوتی ہیں دیہاتی خواتین. شہروں کے اندر تو نقشہ ذرا کچھ مختلف ہے، اب وہاں پہ چونکہ یہ بات تقریباً انہوں نے طے کر دیا کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے، حالانکہ یہ غلط ہے، قرآن میں چہرے کا پردہ ہے. اس حوالے سے وہ جو کہا گیا کہ پردے کی اور سے ان سے بات کی جائے یا مانگا جائے، تو آخری اس کا مطلب یہ کہ چہرہ ہی تو ہے نا جس کو روکا جا رہا ہے، باقی گھر میں جو ازواج مطہرات بغیر لباس کے تو نہیں تھی معاذ اللہ، لیکن یہ کہ چہرے ہی کے پردے کے لیے کہا ہے کہ فصلوہن من وراء حجاب، اور حجاب طرف چل رہا ہے اسی کے لیے. لیکن یہ کہ اب یہ حکم دیا گیا کہ آپ ایک چادر کو، جو چادر لے کے آپ نکلتی ہی ہیں باہر جو بھی شریف خواتین ہیں، وہ چادر کو ذرا اپنے چہروں کے اوپر لٹکا لیا کریں. یہ جلباب کہلاتا تھا، بڑی چادر جو لے کر نکلتے تھے. تو ایک ہے خمار اوڑھنی، جس کی جمع ہے خمر ہننا، خمر. ایک ہے جلباب، بڑی چادر، جس کی جمع ہے جلابیب، جلابیب ہننا. وہ اپنی بڑی چادروں کا ایک حصہ اپنے سامنے لٹکا لیا کرے چہرے کے. ذالک ادنا ان یعرفنا، یہ بہتر ہے اور نزدیک تر ہے اس سے کہ ان کو پہچان لیا جائے کہ یہ شریف گھرانے کی خواتین ہیں، کیونکہ وہاں لونڈیاں بانڈیاں جو ہوتی تھیں ان کے ہاں وہ رواج نہیں تھا. ابھی یہ جو گھر کی خاندانی خواتین ہیں ان کے ساتھ یہ بات شروع کی جا رہی ہے. فلا یوزین، تو انہیں کوئی اذیت نہ پہنچائی جائے. وکان اللہ غفور الرحیم، اور یقین اللہ غفور الرحیم ہے. لئن لم ينتهي المنافقون، اگر یہ منافق باز نہ آئے، والذین فی قلوبهم مرض، اور وہ جن کے دلوں میں روگ ہے، والمرجفون فی المدینہ، اور وہ لوگ کے جو سنسنی پیدا کرتے ہیں مدینہ کے اندر، ایسی خبریں سکینڈلائز کر کے اور سنسنی پیدا کرتے ہیں کہ یہ بات ہو گئی، فلاں نے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ تہمت لگا دی، لنغلینک، اگر یہ باز نہ آئے تو اے نبی پھر ہم آپ کو اکسا دیں گے، آپ کو اجازت دے دیں گے کہ آپ ان کے خلاف کوئی اقدام کریں. لنغلینک بہم، ہم ان کے اوپر حملہ کرنے کی اور ان کو سزا دینے کے لیے آپ کو کھلی چھوٹ دے دیں گے. ثم لا یجاورونک فیہا الا قلیلا، پھر یہ شہر مدینہ کے اندر آپ کے پڑوسی بن کر نہیں رہ سکیں گے مگر یہ تھوڑا سا وقت جو یہ گزار رہے ہیں. ملعونین، ان پر پھٹکار ہے. اے نماز وقفو اخذوا وقتلوا تقتیلا، جہاں بھی یہ پائے جائیں، پکڑے جائیں اور قتل کیے جائیں، ٹکڑے کر دیے جائیں. لیکن یہ وہ حکم جو ہے، یہ ایک اللہ تعالیٰ کی بیزاری اور شدت ناراضگی کا مظہر ہے، لیکن منافقین کے اعتبار سے کبھی اس طرح کا کوئی اقدام حضور کی سیرت میں ثابت نہیں ہے. سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل، یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ کا طریقہ ہے، اللہ کا قانون ہے. یہ ان قوموں کے بارے میں، امتوں کے بارے میں بھی جو پہلے گزر چکی ہیں. ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اور تم نہیں پاؤ گے اللہ کی سنت کے اندر کوئی تبدیلی. ولن تجد لسنت یسألوک الناس، ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، تم نہیں پاؤ گے اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی. یسألوک الناس عن الساعۃ، اے نبی لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل انما علمها عند الله، کہہ دیجئے اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے. وما یدریک الا الساعۃ تکون قریبا، اور تمہیں کیا معلوم ہو سکتا ہے کہ قیامت قریب آ چکی ہو. ان اللہ لعن الکافرین وعد لهم سعیرا، اللہ نے کافروں پر لعنت فرمائی ہے اور ان کے لیے دہکتی ہوئی آگ تیار کر رکھی ہے. خالدین فیہا ابدا، اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش. لا یجدون ولیا ولا نصیرا، نہیں پائیں گے کوئی حمایتی اور نہ مددگار. یوم تقلب وجوہہم فی النار، جس دن کے وہ اوندھے کر دیے جائیں گے آگ میں. یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسولا، اس وقت کہیں گے کہ ہائے کاش کہ ہم نے اطاعت کی ہوتی اللہ کی اور اطاعت کی ہوتی اس کے رسول کی. وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا، وہ کہیں گے اللہ ہم نے تو اپنے سرداروں اور اپنے جو بڑے چودھری تھے ان کی اطاعت ہم نے کی، ان کا کہنا مانا، ان کے کہے پر چلے، پس انہوں نے ہمیں صحیح راستے سے بھٹکا دیا. ربنا آتہم ضعفین من العذاب، اے اللہ ان کو دگنا عذاب دے. ولعنہم لعنا کبیرا، اور ان پر لعنت فرما بہت ہی بڑی لعنت. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ وبرہ اللہ مما قالوا، اہل ایمان ان لوگوں کے مانند نہ ہو جاؤ کہ جنہوں نے موسیٰ کو اذیت دی تھی. دیکھیں موسیٰ کو ایک اذیت تو وہ تھی جو ہم سورہ مائدہ میں پڑھائے ہیں، کہ جب موسیٰ نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام کہ اب اللہ کی راہ میں جنگ کرو، اور پوری قوم نے انکار کر دیا. ظاہر بات ہے کہ جو آپ پر بیزاری طاری ہوئی، جس پر آپ نے کہا کہ رب انی لا املک الا نفسی واخی فافرق بیننا وبین القوم الفاسقین، تو اسے اندازہ ہو رہا ہے کس قدر آپ کو تکلیف پہنچی ہے. ایک بات روایات میں آتا ہے کہ آپ پر کچھ جسمانی عیب بھی لگایا گیا تھا،
وہ اپنی حیا اور شرم کی وجہ سے وہ اپنا لباس بھی ہے وہ خاص طور پر اکثر و بیشتر کبھی بھی آپ عریان نہیں ہوتے تھے، جو ان کے ہاں جو رواج تھا ان میں یہ ہے کہ اتنا لحاظ نہیں رکھتے تھے، لیکن یہ کہ اب انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ کوئی عیب ہے ان کے اندر جسمانی طور پر جس کی وجہ سے یہ اتنے شرم اور حیا کا مظاہرہ کرتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک سبیل پیدا کی، ایک لمبا قصہ ہے کہ جو احادیث میں موجود ہے. تو فرمایا تو اب یہ ہے ذاتی قسم کی ایذا، اب میں سمجھتا ہوں کہ وہ حدیث جو اندر جو واقع ہے وہ صحیح ہے، اس لیے کہ یہاں بھی ذاتی قسم کی ایذا ہے جس کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ حضور کو حضور کے ازواج مطہرات کے حوالے سے کوئی اس طرح کا سکینڈل اٹھا کر جو ہے تو وہ تو تکلیف، جیسے کہ سورہ نور میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ کس قدر دن آپ پر سخت گزرے ہیں وہ، جبکہ حضور حضرت عائشہ پر جو ہے وہ تہمت لگائی گئی تھی. تو یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ، ان لوگوں کے معنی نہ بن جاؤ کہ جنہوں نے موسیٰ کو اذیت دی تھی. فبرأہ اللہ مما قالوا، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بری ثابت کیا، ان کی ثابت کر دیا کہ ان میں وہ عیب نہیں ہے جو انہوں نے ان پر لگایا تھا. وکان عند اللہ وجیہا، اور وہ تو اللہ کے نزدیک بہت وجیہ انسان تھے، صاحب حیثیت صاحب وجاہت. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اہل ایمان اللہ کے تقوی اختیار کرو اور بات کرو سیدھی. خاص طور پر یہ گھریلو زندگی کے اندر چونکہ یہ معاملات ہو رہے ہیں تو یہ کہ گھریلو زندگی میں خاص طور پر انسان جو ہے زبان کا استعمال جو ہے اس میں محتاط رہے. یصلح لکم اعمالکم، اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال درست کر دے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، اور اگر کبھی کسی نسیان یا کسی اور کسی جذبات کے رو میں کوئی غلطی ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ تمہاری خطائیں بخش بھی دے گا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گیا اس نے تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. یہ دو آیتیں جو ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم، ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، یہ بھی حضور نے خطبہ نکاح میں شامل کی تھی، جیسے سورہ نساء کی پہلی آیت، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. ایک وہ آیت، دو یہ، اور ایک آیت سورہ آل عمران کی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، ہم نے امانت کو پیش کیا آسمانوں پر اور زمین پر اور پہاڑوں پر. فابین یحملنها، تو ان سب نے انکار کر دیا اس کو اٹھانے سے. واشفقنا منها، اور اسے ڈر گئے. وحملها الانسان، انسان نے اسے اٹھا لیا. انہ کان ظلوما جہولا، یقیناً وہ نادان بھی تھا اور ظالم بھی تھا، یعنی اپنے آپ پر ظلم کیا اتنی بڑی امانت سنبھال کر. اب یہ امانت کون سی ہے، اس پر بہت سے اقوال ہیں تفسیری. اب ظاہر بات ہے کہ یہاں ان میں سے کون سا کہ کیا دلیل ہے، کسی کے حق میں کیا دلیل ہے، میں جس کو رد کر رہا ہوں کیوں کر رہا ہوں، اس کا موقع نہیں ہے. لیکن میرے نزدیک، اور مجھے اس پر جزم ہے، پوری طریقے سے وثوق ہے، اس امانت سے مراد ہے روح. یہ عالم امر کی شے ہے، اور لا کر عالم خلق، یہ ہمارا وجود حیوانی جو ہے یہ عالم خلق کی شے ہے. عالم امر کی شے کو بطور امانت عالم خلق کے اس وجود کے اندر امانت کے طور پر رکھا گیا ہے، یہ اللہ کی امانت ہے. ونفخت فیہ من روحی، اپنی روح میں سے پھونک دوں تمہارے اندر. تو یہ ہے امانت، بہت عظیم امانت ہے. عالم امر میں آپ کو بتا چکا ہوں صرف فرشتے اور ارواح انسانیہ، یہ عالم امر کی چیز ہے. انہی کی جو کمیونیکیشن ہے وہی، اس کو بھی امر کہا گیا ہے، عالم امر کی شے ہے. باقی جتنے بھی ہیں، یہ جنات ہوں یا جو بھی حیوانات ہیں، ہمارا بھی جو جسد حیوانی ہے وہ جو ہے عالم خلق کی شے، اور یہی شے ہے اصل میں وہی، جس کی بنا پر کہ انسان مسجود ملائک بنا ہے. یہ جو روح ہے اسی کی بنا پر مسجود ملائک ہے، اسی کے بنا پر خلافت ملی ہے، اسی کے بنا پر وہی کا یہ محبت بنا ہے کہ وہی اس کو آ سکتی ہے. جنات کے ہاں وہی نہیں ہے، ان میں روح نہیں ہے، وہی نہیں ہے. کوئی نبی جنات میں نہیں بھیجا گیا، بلکہ انسانوں ہی میں جو نبی آئے انہی کی پیروی جو ہے وہ جنات بھی کرتے رہے. اور یہ جو روح کے بھوکے جانے سے پہلے یہ کیفیت تھی، وہ تھا ظلوم اور جہول. یہ میں سمجھتا ہوں کہ انسان کا جو حیوانی وجود ہے، جو میں نے کئی مرتبہ اس سے پہلے بیان کیا، اس میں تو کمزوری ہے. خلق الانسان من عجل، خلق الانسان ضعیفا، انسان جو ہے وہ تو اس کی فطرت، اس کی خلقت کے اندر جلدی عجلت پسندی بھی ہے، انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. یہاں ظلوم اور جہول کہا جا رہا ہے.
اگر تو صرف حیوان انسان ہوتا اور اس میں روح خداوندی نہ پھونکی گئی ہوتی تو ضرور مرجہول تھا، لیکن روح خداوندی پھونکے جانے کے بعد اب صورت وہ نہیں ہے، اسی لیے فرمایا گیا والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین، ہم نے پیدا کیا انسان کو تو سب سے پہلے پیدا کیا تھا ارواح کی شکل میں، وہ احسن تقویم بلند ترین رتبے کی شے، لیکن پھر اسے لوٹا دیا ہے نچلوں میں سب سے نیچے، یعنی جنات سے بھی نیچے چلا گیا انسان. کیوں چلا گیا؟ کہ اس کا یہ جسد حیوانی جو ہے ان سے کم تر ہے، اس میں یہ ڈال دی گئی روح. تو یہ ہے وہ امانت میرے نزدیک. واللہ اعلم. لیعظم اللہ المنافقین والمنافقات، اس امانت ہی کا اب یہ ظہور ہوگا، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ جو اس امانت کا حق ادا کرے گا اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے لیے روح و ریحان و جنت نعیم، جو اس امانت میں خیانت کرے گا اس کا حق ادا نہیں کرے گا، وہ حیوانی بن کر رہ جائے گا، حیوانی خواہشات اور حیوانی ہی دائیات کا تابع فرمان بن کر رہ جائے گا. اس نے گویا کہ خیانت کی اس امانت میں، اس کے لیے لیعذب اللہ المنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات، تاکہ نتیجہ یہ نکلے کہ اللہ عذاب دے منافق مردوں کو، منافق عورتوں کو، اور مشرک مردوں کو اور مشرک عورتوں کو. ویتوب اللہ علی المؤمنین والمؤمنات، اور اللہ تعالیٰ عنایت فرمائے اور معاف کرے اور توبہ قبول کرے اور توبہ کی توفیق دے اہل ایمان مردوں کو بھی، اہل ایمان عورتوں کو بھی. وکان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. یہ جو چوتھا گروپ تھا مکی اور مدنی صورتوں کا وہ یہاں ختم ہوا، آٹھ مکیات اور ایک مدنی صورت. اب پانچواں گروپ شروع ہو رہا ہے، اس میں تیرہ ہیں مکی صورتیں اور پھر تین آئیں گی مدنی صورتیں. لیکن یہ جان لیجئے کہ اب جو مدنی صورتیں آئیں گی وہ چھوٹی چھوٹی ہیں، زیادہ زیادہ چار رکوع، اکثر و بیشتر دو رکوع. یہ جو بڑی مکیات تھی وہ تقریبا مدنیات جو ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ انفال. ترتیب کیا ہے؟ پہلے سورہ بقرہ ہے، پھر سورہ انفال ہے، پھر سورہ آل عمران ہے، پھر سورہ نساء ہے، پھر سورہ نور ہے، پھر سورہ احزاب ہے، پھر سورہ نور ہے، پھر سورہ مائدہ ہے. یہ ہے طویل، جو سائزیبل اور طویل مدنیات ہیں. باقی چھوٹی جو ہے وہ ان کے بین بین، ان کے درمیان آتی رہی ہیں. جیسے سورہ صف جو ہے وہ بھی سورہ احزاب کے ساتھ ہی متصل نازل ہوئی ہے، سورہ محمد ہے وہ بھی سورہ بقرہ کے ساتھ متصل نازل ہوئی ہے، وہ بھی غزوہ بدر سے پہلے پہلے نازل ہوئی ہے. تو چھوٹی صورتوں کا معاملہ جو ہے وہ علیحدہ ہو جائے گا، لیکن یہ کہ عام بڑی صورتوں کی ترتیب یہ ہے، البقرہ اور پھر انفال، پھر آل عمران، پھر نساء، پھر یہ جو ہم نے ابھی ختم کی احزاب، اور پھر نور، اور پھر مائدہ. سورۃ سبا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب نوٹ کر لیجئے، یہ آخری مرتبہ دو صورتیں قرآن میں آ رہی ہیں جو الحمدللہ سے شروع ہو رہی ہیں، تقریباً سات سات آٹھ آٹھ پاروں کے فصل سے. سورہ فاتحہ الحمد سے شروع ہوئی، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. پھر سورہ انعام آئی تھی، وہ بھی الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور. اس کے بعد پھر پندرہویں پارے میں آئی سورہ کہف، الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا. اور اب پھر یہ سات پاروں کے بعد بائیسویں پارے میں سورہ سبا بھی ہے، اس سے آگے سورہ فاتر بھی ہے، یہ جوڑے کی شکل میں ہے، اور یہ دونوں الحمدللہ سے شروع ہو رہی ہیں. الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض. کل تعریف، کل حمد، کل شکر اللہ کے لیے ہے جس کی ملکیت ہے ہر وہ شے، وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے اور وہ سب کچھ جو زمین میں ہے. ولہ الحمد فی الآخرہ، اور آخرت میں بھی اسی کے لیے حمد ہوگی. وہو الحکیم الخبیر، اور یقیناً وہ سب کچھ جاننے والا ہے، باخبر ہے اور کمال حکمت والا. اور آخرت میں جو میدان حشر میں حضور نے فرمایا، لواء الحمد بیدی، میرے ہاتھ میں حمد کا جھنڈا ہوگا. حضور کھڑے ہوں گے میدان حشر میں لواء الحمد، اب حمد کا جھنڈا لے کر. اور اس حمد کا خاص تعلق ہے اس آخری امت کے ساتھ، حضور کا نام بھی اسی سے ہے، محمد، احمد، حامد، یہ نام ہے حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم. اور حمد جو ہے حمادون، یہ امت جو ہے حمادون ہے، یہ بہت حمد کرنے والے ہیں. اور قیامت کے دن میدان حشر کے اندر حمد کا جھنڈا حضور کے ہاتھ میں ہوگا، دست مبارک میں. اور حضور فرماتے ہیں، اس روز جو میں اللہ کی حمد کروں گا وہ آج نہیں کر سکتا. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا، وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں گھستا ہے، داخل ہوتا ہے، اور جو کچھ کے اس سے نکلتا ہے.
وما یندر من السماء وما یعرج فیہا، اور جو کچھ کے اترتا ہے آسمان سے نازل ہوتا ہے اور جو کچھ کے چڑھتا ہے اس میں، وہو الرحیم الغفور، اور وہ غفور ہے اور رحیم ہے. وقال الذین کفروا لا تاتین الساعہ، اور یہ کہتے ہیں کافر کہ کبھی یہ قیامت نہیں آئے گی، یا ساعہ جو ہے کبھی نہیں آئے گی. ساعہ اور قیامہ کا فرق میں بیان کر چکا ہوں، اور اس میں گویا کہ ابھی تک جو قریب ماضی قریب تک جو خیال رہا ہے سائنسدانوں کا کہ کائنات ابدی ہے، ہمیشہ رہے گی، اس کے ختم ہونے کا سوال ہی نہیں. اب یہ ہے کہ سائنس جو ہے فزکس کے میدان میں یہ بات مسلم ہو چکی ہے کہ یہ ابدی نہیں ہے، بلکہ اسے ختم ہونا، کتنا عرصہ میں ختم ہونا یہ ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ کہ مختلف اعتبارات سے یہ طے اب ہو چکا ہے کہ یہ ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، اس کو ایک دن ختم ہونا ہے. اور جس طرح کہ یہ پھیلی ہے، جس طریقے سے پھل جھڑی ہوتی ہے ایک، اسی طریقے سے یہ پھیلی ہے اور اسی طریقے سے یہ واپس لوٹ جائے گی. بکل بلا و ربی، کہہ دیجئے کیوں نہیں، یقیناً مجھے میرے رب کی قسم ہے، لتاتی انکو، وہ تم پر آ کر رہے گی، دھمک کر رہے گی، آ دھمکے گی تم پر. عالم الغیب، مجھے اپنے اس رب کی قسم ہے کہ جو تمام چھپی ہوئی چیزوں کا جاننے والا ہے. لا یعزب عنہ مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، اس سے غائب نہیں ہو سکتا کوئی ذرہ بھی، نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں. ولا اصغر من ذلک ولا اکبر، اور نہ کوئی شے جو اس سے چھوٹی ہو اور نہ وہ کہ اس سے بڑی ہو. الا فی کتاب مبین، مگر یہ کہ وہ کتاب مبین میں، روشن کتاب میں موجود ہے. لیجزی الذین آمنوا، یہ قیامت جو آئے گی کیوں آئے گی؟ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تاکہ بدلہ دے، جزا دے اللہ تعالیٰ اپنے اہل ایمان بندوں کو جنہوں نے نیک کام کیے. اگر نہیں آتی قیامت تو یہ تو بڑی ناانصافی ہو جائے گی، جنہوں نے اللہ کے لیے اپنی لذات کو چھوڑا، دنیاوی لذائذ کو چھوڑا، اپنے عیش کو چھوڑا، انہوں نے جان جوکھوں میں ڈالی، انہوں نے جہاد کیا، انہوں نے قتال کیا، انہوں نے اپنے کیریئرز برباد کیے، اپنے مستقبل خراب کر لیے دنیاوی اعتبار سے، اب ان کو کوئی بدلہ نہ ملے، کہیں ان کا اعزاز و اکرام نہ ہو، کہیں ان کو جو ہے خلعت نہ ملے، تو یہ تو بڑا ظلم ہو جائے گا. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لهم مغفرۃ ورزق کریم، یقیناً ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور بہت ہی باعزت روزی بھی ہے. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین، اور وہ لوگ کہ جو ہماری آیات کو جھٹلانے میں جو ہے کوشاں ہیں، ہرانے میں، شکست دینے کے اندر، اولئک لهم عذاب من رجز علیم، ان کے لیے تو پھر عذاب ہوگا بہت دردناک. وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ هُوَ الْحَقُّ، تاکہ دیکھ لے وہ لوگ کہ جن کو علم دیا گیا ہے کہ یہ جو چیز نازل کی گئی ہے محمد آپ کی طرف، یہ حق ہے آپ کے رب کی طرف سے. وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، اور تاکہ اور یہ ہدایت دیتی ہے عزیز اور حمید ہستی یعنی اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جو کافر کہتے ہیں، هَلْ نَدُلُّكُمْ عَلَى رَجُلٍ، کیا ذرا ہم بتائیں آپ کو ایک شخص ایسا بھی ہمارے ہاں پیدا ہو گیا ہے، یہ اس طریقے سے استہزائی انداز میں کہتے تھے کہ حل ندلکم علی رجل، ایک ایسے شخص کی طرف رہنمائی کریں تمہاری، ینبئکم، جو تمہیں یہ خبر دے رہا ہے، اذا مزقتم کل ممزق، جبکہ تم بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے مرنے کے بعد، مٹی ہو کر مٹی میں مل جاؤ گے، انکم لفی خلق جدید، پھر تمہیں ایک مرتبہ اور بنا دیا جائے گا، پیدا کر دیا جائے گا. افترا علی اللہ کذبا، اس آیت کو نوٹ کر لیجئے، اس لیے کہ سورت کے آخر میں پھر اس کا حوالہ آئے گا کہ وہ شش و پنج میں تھے. معاملہ کیا ہے؟ کیا یہ محمد نے جھوٹ گھڑ لیا ہے؟ اب اس کے بھی شواہد نہیں ملتے تھے ان کے سامنے کہ ان کی سیرت و کردار، آخر 40 برس جو ہمارے مابین انہوں نے گزارے ہیں، الصادق الامین، ہم نے خود خطاب دیا ان کو، تو افترا علی اللہ کذبا، کیا انہوں نے اب اتنی بڑی جسارت کی ہے کہ کوئی چیز گھڑ کر جھوٹ موٹ اللہ کی طرف جو ہے وہ منسوب کر دی ہے؟ ام بہی جنہ، یا یہ کہ ان پر کوئی جنون ہو گیا ہے، وہ دماغی توازن کھو بیٹھے ہیں، یا کوئی آسیب کا سایہ آ گیا، یعنی ظاہر بات ہے کہ آسیب کا سایہ ہو گیا ہے، اور کوئی اگر ان کو جنون کا عارضہ ہو گیا تو پھر تو یہ پھر ملامت نہیں ہے، پھر تو آدمی کہہ دیتا جو بھی چاہے کہہ دیتا، اس نے جان بوجھ کر تو جھوٹ نہیں بولا، دیوانہ آدمی جو ہے وہ جان بوجھ کر جھوٹ نہیں بول رہا ہوتا، جو منہ میں آیا کہہ رہا ہے، تو ہو سکتا ہے. تو یہ ان کے درمیان گویا کہ ایک انہیں اس میں ابھی شش و پنج ہے. یہ جیسا کہ میں نے آپ چرچ کیا نا، یہ صورتیں وہ ہیں کہ جو درمیانی 4 سالوں کی ہے، آخر میں آ کر جو بھی وہ پوری طرح پولرائزیشن ہو گئی تھی وہ تو ہم پڑھ چکے ہیں، 14 جمع 2 16 صورتیں تقریباً، ان میں سے ایک نکال دیجیے سورہ ہجر، تو 15 صورتیں وہ ہیں کہ جو آخری 4 سال جو ہیں آپ کے قیام مکہ کے اس دور کے ہیں، اور یہ جو 2 گروپ ہیں درمیانی مکی صورتوں کے، یہ ہیں درمیانی 4 سال. ان میں سے بھی سورہ شعراء کو نکال دیجئے کہ وہ ابتدائی دور کی صورت ہے، باقی یہ تقریباً سب کی سب وہ صورتیں.
تو ابھی اب ان کے اندر بھی خود بھی ایسے لوگ تھے کہ جو شش و پنج میں تھے کہ ہوا کیا، ماجرا کیا ہے، کیا واقعی محمد نے اتنے سچے اور صادق الامین انسان نے جھوٹ گھڑ لیا، یہ بات بھی کوئی سمجھ میں نہیں آتی، اور کیا ان کو اوپر کوئی دیوانہ پنتاری ہو گیا ہے، کوئی جنون کا عرصہ ہو گیا، یہ اس کے بھی شواہد نظر نہیں آ رہے. بل الذین لا یؤمنون بالآخرۃ فی العذاب، بلکہ یہ وہ لوگ جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے وہ عذاب میں آئے ہوئے ہیں، ان کی جان اس ضیق میں پھنس گئی ہے، وہ دلال ہے، اور وہ اس میں یعنی گمراہی کے اندر پڑ گئے ہیں بڑی دور کی، اور ان کی سمجھ میں جو بات آ نہیں رہی ہے، اگر آخرت کا انہیں یقین ہوتا تو یہ بات ان کو سمجھ میں آ جاتی. افلم یروا الی ما بین ایدیہم وما خلفہم، تو کیا انہوں نے دیکھا نہیں جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، من السماء والارض، آسمان اور زمین میں سے. سامنے کیا ہے؟ آپ کائنات کو دیکھتے ہیں، یہ سب آپ کے سامنے ہے. پیچھے کیا ہے؟ تاریخی شواہد جو ہیں وہ آپ کے پیچھے ہیں. تو یہ جو ایام اللہ کے ذریعے سے تذکیر ہوتی ہے یہ ہے پیچھے، اور جو اعلی اللہ سے جو تذکیر ہوتی ہے یہ ہے سامنے کی شے. تو انہوں نے کیا دیکھا نہیں؟ ان نشا نقصف بہم الارض، اگر ہم چاہیں تو ان کو زمین میں دھسا دیں، اور نسخت علیہم کسبا من السماء، اور اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دیں. ان فی ذلک لآیۃ لکل عبد منیب، یقیناً اس میں نشانی ہے ہر اس شخص کے لیے، ہر اس بندے کے لیے جو اللہ کی طرف رجوع کرے. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا، اور ہم نے داود کو، حضرت داود حضرت سلیمان دونوں کا ذکر آیا تھا اس سے پہلے سورہ نمل میں، لیکن وہاں حضرت داود کا ذکر بہت ہی مختصر پہلی آیت میں تھا، باقی سارا معاملہ پھر حضرت سلیمان کا تھا، لیکن یہاں عبد حضرت داود علیہ السلام کی شخصیت کو زیادہ اور ان کا ایک واقعہ بیان کیا جا رہا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا، اور ہم نے داود کو اپنی طرف سے اپنے خاص خزانہ فضل سے بڑا فضل عطا کیا تھا. یا جبال اوبی ماہو والطیر، اور ہم نے حکم دے دیا تھا پہاڑوں کو بھی اور پرندوں کو بھی کہ ان کے ساتھ آواز میں آواز ملا کر حمد کے ترانوں میں ان کے ساتھ شامل ہو جائیں. یہ تعویب کہتے ہیں ترجیح، لوٹانا، جیسے کہ کسی وقت کوئی گانا ہو رہا ہے تو گانے میں کوئی ایک بول ہوتا ہے جو بار بار آتا ہے، اور یہ کہ اس کو پھر بہت سے لوگ مل کر گاتے ہیں، کوئی ایک گانے والا ہے یا گانے والی ہے، عام گانا مین تو اس کا ہے، لیکن کوئی درمیان میں ایسی چیز آتی ہے کہ جس کو وہ سب کے سب مل کر آواز میں پھر اس کو دہراتے ہیں، یہ ہے تعویب. تو اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا تھا یا جبال ہو اے پہاڑ، اور اوبی معاہو، اس کے ساتھ تم اپنی آواز ملاؤ اور اس کے ساتھ اس ترانہ حمد میں شریک ہو جاؤ. والطیر، اور اے پرندوں تم بھی. وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، اور ہم نے اس کے لیے نرم کر دیا لوہے کو. ان اعمل سابغات، کہ اے داود ہم نے تمہیں یہ کام سکھا دیا ہے، لوہا تمہارے لیے آسان کر دیا، نرم کر دیا ہے، اب اس سے بناؤ زرہیں کشادہ. وقدر فی السرد، اور جو زرہ بنانے میں اب جوڑ بنانے پڑتے ہیں تو اس کے لیے یہ ہے کہ اس میں جوڑ کڑیاں ملاؤ بڑی حساب کے ساتھ. وقدر فی السرد وعملوا صالحا، اور نیک عمل کیا کرو. انی بما تعملون بصیر، یقیناً ہم جو کچھ تم کر رہے ہو اسے دیکھ رہے ہیں. ولی سلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر، اور ہم نے ریحا، ولی سلیمان الریح، اور ہم نے حکم دے دیا تھا ہوا کو اور مسخر کر دیا تھا سلیمان کے لیے کہ صبح کو وہ چلتی تھی تو ایک مہینے کی مسافت تک حضرت سلیمان کو لے جاتی تھی، یعنی عام حالات میں جو ان کا اس زمانے کے جو بھی ٹرانسپورٹ کے اور جو بھی مینز آف کمیونیکیشن تھے، تو ایک مہینے میں جو مسافت طے ہو سکتی تھی وہ تیز ہوا جو حضرت سلیمان کے حکم سے چلتی تھی تو صبح کے وقت وہ ایک صرف ایک صبح میں وہ اتنی دور تک سفر کرا دیتی تھی. وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ، اور اسی طریقے سے شام کی منزل بھی ایک مہینے کی مسافت. وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ، اور ہم نے اس کے لیے جاری کر دیا تھا ایک چشمہ پگھلے پگھلے ہوئے تانبے کا. وَمِنَ الْجِنِّ، اور جنات میں سے ہم نے ان کے تابع کر دیے تھے، مسخر کر دیے تھے. مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ، جو ان کے سامنے مشقت کرتے تھے، مزدوری کرتے تھے، ان سے کام لیتے تھے حضرت سلیمان بِإِذْنِ رَبِّهِ، اپنے رب کے اذن سے. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا، اور جو کوئی بھی ان میں سے ہمارے حکم سے کوئی سرتابی کرتا تھا، ٹیڑھا ہوتا تھا، نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ، ہم اس کو عذاب چکھاتے تھے، بہت جلا دینے والا عذاب. یعملون لہو، اور یہ شیاطین، یہ جن جو کیا کرتے تھے ان کے لیے، یعملون لہو ما یشاء، ہر عمل کرتے تھے اور وہ چیزیں بناتے تھے جو وہ چاہتے تھے. من محاریب، بڑی بڑی عمارتیں بناتے تھے. بتماثیل، بڑے بڑے مجسمے بناتے تھے. ابھی تماثیل کا بنانا جو ہے شریعت محمدی میں حرام ہو چکا ہے، لیکن یہ کہ معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت تک اس کے اندر حرمت نہیں تھی. بجفان، جفان ان کا جواب، اتنے بڑے بڑے کڑھائے ہوتے تھے، لگن
کہ جیسے کہ وہ تالاب ہیں اور قدور الراسیات اور اتنی بڑی دیگیں ہوتی تھیں جو ہل نہیں سکتی کہیں، بس وہ مستقل طور پر چولہوں کے اوپر رکھ دی گئی تھی۔ اس قسم کی دیگ سنا ہے کہ اجمیر شریف میں ہے، وہاں جو شیخ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا جو مزار ہے تو وہاں وہ دیگیں ہیں بہت بڑی بڑی، جن کے اندر جو ہے وہ تو پھر انسان اس کے اندر داخل ہو کر پھر وہاں سے بھر بھر کے وہ لوگوں کو دیتے ہیں، اس لیے کہ وہاں جو ہجوم ہوتا ہے تو اس کے لیے اتنا بندوبست وہاں کیا گیا ہے۔ تو ایک نشانی اگر کسی کو دیکھنی ہو تو وہاں جا کر دیکھ لیں۔ لیکن حضرت سلیمان کے لیے یہ جنات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے یہ سارا کام فراہم کر دیا تھا۔ اے ملو آل داؤد شکرا، اے داؤد کے گھر والوں، کیونکہ حضرت داؤد کے بیٹے حضرت سلیمان، تو ان سے کہا جا رہا ہے عمل کرو اور احسان مان کر ہماری نعمتوں کا حق ادا کرتے ہوئے۔ وہ قلیل من عبادی شکور، اور واقعہ یہ ہے کہ ہمارے بندوں میں سے، میرے بندوں میں سے شکر کرنے والے کم ہی ہیں۔ فلما قضینا علیہ الموت، جب ہم نے ان پر موت طاری کر دی، ما دلہم علی موتہ، تو ان جنات کو اس کی موت کی خبر نہ ہو سکی، نہیں مطلع کیا اس کی موت پر جنات کو، الا دابت الارض، مگر یہ جو گھن ہے دیمک، اس نے زمین کا کیڑا، تاکل من ساتہ، کہ وہ کھا گیا اس کو، اس کی وہ جو عصا تھا جس کو لے کر کے ٹیک لگا کر حضرت داؤد کھڑے تھے، وہ جان قبض ہو چکی ہے، انتقال کر گئے، لیکن وہ کھڑے رہے وہاں پر، اور جب وہ عصا جو ہے وہ دیمک چٹ کر گئی اور وہ عصا گرا ٹوٹا، اور پھر حضرت جو سلیمان کی جو جسد جو ہے وہ گرا، تو انہیں معلوم ہوا۔ فلما خرا، تو جب وہ گر پڑے، تبینت الجن، تو اب معلوم ہو گیا جنات کو، اللہ کانو یعلمون الغیب، اگر انہیں علم غیب حاصل ہوتا، ما لبثوا فی العذاب المہین، تو وہ اس عذاب مہین میں نہ رہتے اتنے عرصے تک، وہ یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ کھڑے ہوئے ہیں سلیمان، لہذا جو بھی کام جو لگا رکھا ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ لقد کان للسبئ فی مساکنہم فی مسکنہم آیا، اسی طرح قوم سبا کے لیے بھی ان کے مسکن میں، ان کے وطن میں ہماری ایک نشانی تھی۔ یہ قوم سبا یمن میں آباد تھی، اور ان کے ہاں یوں سمجھئے کہ دو سلسلے باغات کے چلے گئے تھے سینکڑوں میل تک، اور بہت عمدہ باغات، پہاڑی علاقہ ہے، بہت بند بنائے تھے انہوں نے، اور یہ کہ یہ تقریباً 800 قبل مسیح کے زمانے میں یہ بند بنائے گئے ہوں، حضرت مسیح سے 800 برس قبل، اور ایک بہت بڑا بند تھا سد معارم، لیکن یہ کہ پھر اس قوم کے اندر ناشکری پیدا ہوئی، پھر جو بھی ہوتا ہے زوال اخلاقی اور دینی مذہبی جو آیا، اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اسی بند کا جو ہے ان کے اوپر سیلاب، جیسے خدا نہ خواستہ آج بھی کوئی بڑا ڈیم جو ہے اگر ٹوٹ جائے تو کیا ہوگا، کیا قیامت آئے گی، کس تیزی کے ساتھ پانی آئے گا، اور کتنی اونچی پانی کی دیوار جو ہے وہ آئے گی۔ اس طرح کا عذاب آیا اور بہت ہلاک کر دیے گئے، اور یہ کہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ باغات نہ رہے، بلکہ وہاں پر مثلاً جیسے جنگلوں میں ہوتا ہے کچھ یہ پیلو اور وغیرہ چیزیں جو ہوتی ہیں، ڈیلے، یہ جھاڑیوں میں لگ جاتی ہیں کچھ چیزیں، اور میکسیمم یہ کہ کچھ بیر باقی رہ گئے، باقی ساری نعمتیں اللہ نے ان سے سلب کر لی، کیونکہ انہوں نے شکر نہیں کیا، انہوں نے ناشکری کی۔ حال ہی میں میرا ذہن اس آیہ مبارکہ کی طرف منتقل ہوا ہے پاکستان کی تاریخ کے حوالے سے، کہ جنتین اللہ نے ہمیں بھی دو باغ دیے تھے، ایک مشرقی پاکستان، ایک مغربی پاکستان، لیکن جو صورت حال ہوئی ہے اور کتنی خوشحالی تھی ابتدا میں دونوں جگہ، اور اب کیا حال ہے دونوں جگہ، تو اس کے اندازہ کر لیجئے۔ ایک ہلکے درجے میں وہی ہے کہ فیہ ذکرکم، ہمارا ذکر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں موجود ہے، بشرطے کہ ہم قرآن کو پڑھتے ہوئے اس کے بین السطور بھی پڑھنے کی کوشش کریں۔ لقد کان لسبئ فی مسکنہم آیا، قوم سبا کے لیے ان کے مسکن میں، ان کے ملک میں ایک آیت، ایک نشانی تھی ہماری، جنتان عن یمین و شمال، دو باغات کے سلسلے تھے داہنے اور بائیں طرف، کلو من رزق ربکم، کھاؤ اپنے رب کے رزق میں سے، وشکر اللہ، اور اس کے شکر ادا کرو، بلدتن طیبتن، تمہاری یہ بستیاں بہت پاکیزہ ہیں، ورب الغفور، اور تمہارا رب جو ہے بہت ہی بخشنے والا ہے۔ فاردو، انہوں نے اعراض کیا، فارسلنا علیہم سیل العرم، پھر ہم نے ان کے اوپر بہت زور کا سیلاب چھوڑ دیا، وبدلناہم، اور ہم نے پھر بدل دیے، بجنتیہم، ان کے ان دو باغات جن میں ہر طرح کے انواع و اقسام کے پھل تھے، ان کی جگہ پر جنتیہم میں دو ایسے باغ، ذوات اکل خمط، کہ کچھ کسیلے قسم کے اس میں کچھ پھل، ڈیلے وغیرہ جو ہو جاتے ہیں جھاڑیوں کے اندر، وہ اصل اور جھاؤ، وہ شیء من صدر قلیل، تھوڑا سا بس اگر کچھ رہ گیا تھا وہاں پر تو وہ تھی، اگر کوئی اچھی چیز تو وہ کچھ بیر تھوڑے سے،
ذالک جزیناہم، یہ ہم نے ان کو بدلہ دیا بما کفروا، ان کے کفران نعمت کی وجہ سے. وہل نجازی الا الکفور، اور ایسا برا بدلہ ہم دیتے ہیں صرف انہی کو کہ جو ناشکرے ہوں. وجعلنا بینہم وبین القرى التی بارکنا فیہا، اصل میں یہ ایسٹ ویسٹ ٹریڈ کا جو میں نے آپ کو بتایا معاملہ، کہ یہ قریش کی ایک رہی ہے، ان کی اجارہ داری رہی ہے اس کے اوپر. اس سے پہلے اس قوم سبا کے پاس تھا یہی معاملہ. قوم سبا جو یمن میں یہ آباد تھے، اور ان کا یہ سرسبز شاداب علاقہ بھی تھا، بہت خوشبویات یہاں پیدا ہوتی تھیں، اور ہر طرح کی بڑی آسودگی تھی. بہت پرانے زمانے کے جو کچھ سیاح ہیں انہوں نے حالات بھی لکھے ہیں تو اس حوالے سے. لیکن یہ جو مشرق و مغرب کی ٹریڈ پوری ان کے پاس تھی، یعنی ہند چینی، ہندوستان چین، یہ سارا مشرق سے سارا سامان جو آتا تھا تجارتی وہ یمن کے ساحل پر آ گیا. ادھر یورپ سے سارا سامان جو آیا مرچنڈائز وہ آ گیا فلسطین کے ساحل پر، میڈیٹرینین کو کراس کیا فلسطین کے ساحل پر آ گیا. اب ان دو پوائنٹس کے درمیان جو ہے ان کے قافلے جاتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا تھا کہ ایک طرف تو کئی سو میل تک باغات ہی چلے گئے تھے، پھر یہ کہ آگے بھی یہ ہے کہ تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد ایسی بستیاں آباد کر دی تھی اللہ نے اس راستے پر، راستے ہی پر تھی. تو گویا کہ راستہ پرامن بھی ہو گیا، پرسکون بھی ہو گیا، ضرورت کی چیزیں بھی ملنے لگی. لیکن یہ کہ جب ان کے اندر گراوٹ آئی تو انہوں نے اس کی ناشکری کی ہے، اللہ کیا فائدہ یہ سب ہے، اس میں تو کوئی جو ہے خاص ہمارے لیے ایڈونچر تو ہے ہی نہیں. جو دور کا سفر ہو اس میں خطرے بھی ہوں، اس میں کوئی اندیشے بھی ہوں، تب لطف آئے سفر کرنے کا. تو اللہ تعالیٰ نے پھر جو ان کی ساری سہولتیں جو دے رکھی تھی وہ ان سے جسرب کر لی. جالنا بینہم وبین القرى التی بارکنا فیہا، اور ہم نے ان کے مابین اور ان بستیوں کے مابین جن میں ہم نے برکت دی ہے، اب یہ وہ فلسطین کا علاقہ ہے، الذی بارکنا حولہ، ظاہر ایسی بنا دی تھی اندر جو ان کے کناروں پر وقتنا فیہا، اور ہم نے اس میں اندازہ بنایا تھا کہ وہ کے بعد دی ہے کہ انہیں وہاں پر سہولت ملے. سیرو فیہا یامن آمنین، اور ہم نے کہہ دیا تھا کہ کرو سیر اس کے سفر آرام سے امن کے ساتھ. راتوں فقالوا ربنا پروردگار سفروں کے جو ہے گزرا پیدا کر دے، دوری پیدا انفسہم، اور انہوں نے اپنے تو اب ہم نے انہیں کہانیاں یا اب ان کی کہانی ان کی تاریخ کے اندر داستان، اب ان کا کوئی نام تھا ناہم کل کر دیا. کہ جب یہ بند ہے اور سیلاب آیا ہے کوئی 450 یعنی کی ملا سمجھئے سوا سوالے جب وہی شروع ہوئی 60 برس پہلے، اس کے بعد سے پھر قریش کو جو ہے مل گئی. اب ان کے شمال اور جنوب میں تو اس کا پیدائش نہیں ہے. محمد ہوں اس کے بعد یہاں خود اوس اور خزرج کے قبیلے جو آباد ہوئے مدینہ منورہ، اور جو کے جا کر عرب قبائل آباد ہوئے یمن، بڑا برکت رہا تہذیب کا، تمدن تہذیب و تمدن. اور یقین آیات لیکن سبار شکور نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو صبر والے ہیں، سب نہ ہو اور گمان کو سچ اللہ فریق تو ان سے ہی پیروی کی سوائے تھوڑا سا ایک جو ایک ایمان کی مکان لہو، لیکن اس پر حاصل نہیں تھا آخرتے کو کیا کہ وہ ورغلا کا دے سب دکھائے، وہ بھی ہم دیکھ لیں واضح ہو جائے کہ جو آخرت پر سکتا ہے منہا فی شکو کہ جو آخرت کے بارے میں مبتلا ہے اعلیٰ کل حفیظ آپ کا پروردگار اور نگہ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. صدق الله العظيم. اے نبی ان مشرکین سے کہیے کہ پکارو جن کو بھی تم نے گمان کیا ہے کہ وہ اللہ کے سوا تمہارے مددگار ہیں یا تمہارے اولیاء ہیں،
یا تمہارے دیوی ہیں یا دیوتا ہیں. لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض, انہیں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے ایک ذرے کے ہم وزن بھی, نہ آسمانوں میں نہ زمین میں. ما لہم فیہما من شرکن, ان کا کوئی شرک جو ہے ان کا کوئی ساجھا نہیں ہے, کوئی شریکہ نہیں ہے زمین اور آسمان کے معاملے میں اللہ کے ساتھ. وما لہ منہم من ظہیر, اور نہیں ہے ان میں سے کوئی بھی اللہ کا مددگار. یہ ایک دوسری شکل ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ایک گمان تو یہ تھا کہ اس کے کچھ پیارے اور لاڈلے ایسے ہیں کہ جن کی بات وہ نہیں ٹال سکتا, چاہے وہ بیٹیاں ہیں, انہوں نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا, یا یہ کہ اور اولیاء اللہ ہیں یا اور ہیں بزرگ ہستیاں ہیں, تو ان کی سفارش سے ہم بچ جائیں گے. اور دوسرا ایک تصور یہ بھی رہا ہے اس مشرکانہ پورے اوہام کے سلسلے میں کہ ایک اللہ تو ہے بہت بڑا اللہ, وہ تو سب سے قابو یافتہ ہے, سب سے اوپر ہے, اس کائنات کا خالق مالک تو وہی ہے, لیکن اس نے چھوٹے اپنے نائبین رکھے ہوئے ہیں. یعنی یہ جو ان کا ذہن تھا کہ آخر ایک چھوٹی سی مملکت بھی ہوتی ہے تو بادشاہ کے کچھ ایسے منصب دار بھی تو ہوتے ہیں, کچھ سپہ سالار بہت بڑا ہے فوجی لیڈر ہے تو اس کے چھوٹے چھوٹے اس کے جو اور آفیسرز ہیں اور جو اس کے جو بھی سالار ہیں تو آخر ان کا بھی کچھ عمل دخل ہوتا ہے. تو اللہ نے اپنی اس عظیم کائنات میں کچھ اختیارات تقسیم کیے ہوئے ہیں اپنے نائبین کو, جو اس پوری کائنات کا انتظام چلانے میں اس کے مددگار ہیں. یہ تصور جو ہے نائبین سلطنت کا یہ بھی ان کے ہاں موجود تھا, اور یہ زیادہ تر ہندوستان کی جو مائتھولوجی ہے اس میں یہی ہے, دیوی دیوتا. اصل میں اس تصور میں اور ایمان بالملائکہ میں بڑا باریک سا فرق ہے, لیکن یہ باریک سا فرق جو ہے مردی اور نامردی قدم فاصلہ دار زمین و آسمان کا فرق واقع ہو جاتا ہے. ہم بھی مانتے ہیں کہ فرشتے ہیں, یہ کارندے ہیں اس کائنات کے, یہ اللہ کی اس کائناتی حکومت کے سول سروس ہے, ان میں سے کسی کے پاس اختیار کوئی نہیں, وہی وہ کرتے ہیں جس کا حکم ملتا ہے, لہذا ان میں سے کسی کو پکارا نہیں جائے گا, ان سے دعا نہیں کی جائے گی, ان سے استدعا نہیں کی جائے گی, استغاثہ نہیں کیا جائے گا, استمداد نہیں کی جائے گی, کچھ نہیں. پکارو اللہ کو, اللہ آپ کی تکلیف و رفع کرنے کے لیے کسی کو بھیج دے, فرشتے کو بھیج دے, بغیر کسی فرشتے کو بھیجے وہ قادر ہے کہ وہ آپ کی تکلیف رفع کر دے. ان لوگوں نے یہ سمجھا کہ ان کو جب اللہ نے بنا رکھا, یہ ملائکہ کا ایمان جو ہے بگڑ کر یہ شکل اختیار کر گیا کہ جب اللہ نے ان کے ذمے بڑے بڑے کام لگا رکھے ہیں تو یقین کچھ اختیارات بھی دیے ہیں, اور پھر ان کا ساجھا ہے, انتظام کے اندر وہ شریک ہے, اس کی نفی ہو رہی ہے. وما لہم فیہما من شرکن وما لہ منہم من ظہیر, ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو اس کا مددگار ہو. ولا تنفع شفاعۃ عندہ, اور اس کے ہاں شفاعت جو ہے مفید نہیں ہوگی, الا لمن اذن لہ, مگر اسی کے حق میں جس کے لیے کہ اجازت دی گئی ہو. حتی اذا فزع عن قلوبہم, جب اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کوئی حکم بھیجتا ہے تو اس اللہ تعالیٰ کی عظمت کی وجہ سے اور جلالت کی وجہ سے ان کے اوپر بھی ایک طرح کی دہشت طاری ہو جاتی ہے, پھر جب وہ دہشت ان کے دلوں سے ہٹتی ہے, قالوا ماذا قال ربکم, تو وہ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں آپ کے رب نے کیا فرمایا, کیا حکم ہے, کیا نئی بات آئی ہے. قالوا الحق, وہ کہتے ہیں جو کچھ فرمایا وہ حق ہے. وہو العلی الکبیر, اور وہ بہت بلند و بالا ہے, فرشتوں کا بھی معاملہ یہ ہے اس کے ساتھ, اور الکبیر ہے بہت بڑا ہے. قل من یرزقکم من السماوات والارض, ان سے پوچھئے کہ کون ہے جو تمہیں رزق پہنچاتا ہے آسمانوں سے اور زمین سے. قل اللہ, کہیے کہ اللہ. وَإِنَّا أَوْ إِيَّاكُمْ لَعَلَىٰ هُدًى أَوْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اور یا ہم اور یا آپ لوگ یا تو ہدایت پر ہیں یا کھلی گمراہی میں ہیں, یعنی یا تو ہم ہدایت پر ہیں تو آپ کھلی گمراہی میں ہیں, اور اگر آپ ہدایت پر ہیں تو پھر ہم کھلی گمراہی میں ہیں, یعنی یہ دونوں چیزیں جو ہیں ڈائگنلی اپوزٹ ہیں, بعد المشرقین ہو چکا ہے ہمارے عقیدے میں اور تمہارے عقیدے میں. قُلْ لَا تُسْأَلُونَ عَمَّا أَجْرَمْنَا, ان سے کہہ دیجئے کہ تم سے سوال نہیں کیا جائے گا ہمارے جرائم کے بارے میں, تمہارے خیال میں ہم جرم کر رہے ہیں, ہم نے غلط چیزیں گھڑ لی ہیں, ہم نے تمہارے حقیقی معبودوں کی نفی کر دی ہے, ہم جو کر رہے ہیں کہ ہماری وجہ سے کنبے تقسیم ہو گئے یہ ہمارے جرائم ہیں. لا تسألون عن اما اجرمنا, جو جرم ہم نے کیے ہوں گے, یعنی جس کو اس کو اپنے لفظ استعمال کر رہے ہیں, حکمت تبلیغ ہے کہ اپنی طرف جرم کی نسبت کہہ رہے ہیں جو کہ ان کا کہنا تھا. لا تسألون عما اجرمنا ولا نسأل عما تعملون, اور ہم سے نہیں پوچھا جائے گا اس سے کہ جو آپ کر رہے ہیں. یہاں پر خاص طور پہ جرم کا لفظ نہیں لائے,
یہ تاکہ یہ کہ ان کے اندر وہ عصبیت جو ہے بڑھکے نہ, کچھ سوچنے کے لیے اگر کسی شخص میں کوئی آمادگی ہے تو وہ غور کرے. قل یجمع بیننا ربنا ثم یفتح بیننا بالحق, کہہ دیجئے کہ ہمیں جمع کرے گا ہمارا رب ایک دن اور پھر فیصلہ کر دے گا ہمارے مابین حق کے ساتھ. وہو الفتاح العلیم, اور یقیناً وہی ہے فیصلہ کر دینے والا, اور فیصلہ بھی ہوگا بل بنا علم, جو سب کچھ جاننے والا ہے. قل ارونی الذین الحقتم به شرکاء کلا, کہیے ان سے ذرا دکھاؤ مجھے کون ہے وہ لوگ کہ جن کو تم نے ملا دیا ہے اللہ کے ساتھ شریک کی حیثیت سے, کوئی نہیں. بل هو اللہ العزیز الحکیم, تو ایک ہی اللہ ہے, خود العزیز ہے, اپنی ذات میں العزیز ہے, اس کی قدرت کسی اور کے بل پر قائم نہیں ہے, کسی اور کے سہارے پر نہیں ہے, کسی اور کی مدد کا وہ محتاج نہیں ہے, بلکہ وہ تو العزیز ہے اپنی ذات میں خود, اور الحکیم ہے کمال حکمت والا. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا, اور اے نبی ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر تمام نوع انسانی کے لیے بشیر و نذیر بنا کر. یہ نوٹ کر لیجئے کہ واحد رسول اللہ کے محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم, جو تمام نوع انسانی کے لیے بھیجے گئے. اور یہ بھی ساتھ ہی آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے کہ یہ اس وقت بھیجے گئے ہیں کہ جب انسانی تمدن نے اتنی ترقی کر لی تھی اور ذرائع رسول رسائل ایسے اب ہو رہے تھے کہ تمام دنیا کو ایک دعوت پر جمع کیا جا سکے اور تمام دنیا تک ایک دعوت پہنچائی جا سکے. ظاہر بات ہے اس سے پہلے فزیکلی پاسبل نہیں تھا, لہذا جو بھی نبی اور رسول آپ سے پہلے آئے وہ اپنی اپنی قوموں کی طرف, اپنے اپنے علاقے کی طرف, وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا, اس طریقے سے اپنی اپنی قوموں کی طرف آئے. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, اور پھر وہ پوچھتے ہیں, یہی سوال کرتے ہیں, کب ہوگا یہ وعدہ پورا, عذاب کا یا قیامت کا. قُلْ لَكُمْ مِيعَادُ يَوْمٍ لَا تَسْتَأْخِرُونَ عَنْهُ سَاعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ, کہہ دیجئے تمہارے لیے ایک وعدے کا وقت مقرر ہے, ایک وعدے کا دن طے ہے اللہ کے ہاں, اس سے نہ تو تم آگے جا سکو گے اور نہ پیچھے ہو سکو گے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَن نُؤْمِنَ بِهَذَا الْقُرْآنِ وَلَا بِالَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ, اور کہا ان کافروں نے کہ ہم ہرگز نہیں ایمان لائیں گے نہ اس قرآن پر نہ اس پر جو اس کے سامنے موجود ہے. یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ یہاں پر سورہ قصص میں بھی آیا تھا کہ سحران تظاہرا, یہ دو جادو ہیں تورات اور قرآن, اور ان دونوں نے آپس میں گٹھ جوڑ کر لیا ہے. تورات میں پیشن گوئیاں ہیں حضور کی اور قرآن کی, اور قرآن مجید تصدیق کرتا ہے تورات کی, تو اس طریقے سے ان کا آپس میں گٹھ جوڑ ہے, ہمارے خلاف انہوں نے ایک متحدہ محاذ بنا لیا ہے. وہی بات یہاں کہی جا رہی ہے, اور یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اس میں لفظ تورات کے اوپر بھی لفظ قرآن کا اطلاق ہوتا ہے. انہوں نے کہا وقالوا قال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن, ہم ہرگز نہیں مانیں گے نہ ایمان لائیں گے اس قرآن پر, ولا بالذی, یا نہ اس قرآن پر جو بین یدہ ہے کہ جو اس سے پہلے موجود تھا. یہاں میں یہ عرض کر دیتا ہوں اگرچہ وقت کا مجھے خیال ہے کہ یہ مولانا امیر حسن اصلاحی صاحب, ان کا انتقال ہو گیا ہے, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, ان سے بہت بڑی خطا ہوئی ہے رجم کے معاملے میں, اور انہوں نے اپنی تفسیر میں یہ رائے ظاہر کی کہ شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو, زانی یا زانیہ, سزا وہی ہے 100 کوڑے. رجم کا معاملہ قرآن مجید میں نہیں ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ رجم کے بارے میں قرآن مجید میں صریح آیت نہیں ہے, لیکن یہ کہ یہ حضور نے رجم کیا اور اس کے بعد خلفائے راشدین نے کیا, اور پوری امت کے نزدیک سوائے خوارج کے, شیعہ سنی اور جو بھی سنیوں کے جتنے مکاتب فکر ہیں, اہل تشیعوں کے جتنے مکاتب فکر ہیں, سب کے سب اس پر متفق ہیں کہ شادی شدہ زانی دانیہ کی سزا رجم ہے. بہرحال ان سے خطا ہوئی ہے, لیکن میں نے انہیں خط لکھا تھا, میں جلدی اسے شائع بھی کر دوں گا. اصل میں ایک جو حدیث آتی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور حدیث بخاری کی ہے, کہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ آیت قرآن میں موجود تھی, ہم اسے پڑھا کرتے تھے, گویا کہ یہ رجم کی آیت قرآن میں تھی, ہم اسے پڑھا کرتے تھے, بعد میں وہ منسوخ ہو گئی, تو منسوخ التلاوت ہوئی ہے, منسوخ الحکم نہیں ہوئی ہے. اس حدیث پر انہوں نے بہت زیادہ حملہ کیا ہے, بہت زیادہ, کہ ظاہر بات ہے قرآن مجید میں کوئی آیت تھی اور منسوخ ہو گئی, اور یہ بات جو ہے وہ ظاہر بات ایسی ہے کہ جو بظاہر اس قبول کرتے ہوئے انسان کو کافی کچھ سوچنا پڑتا ہے, تردد ہوتا ہے. تو میں نے انہیں خط لکھا تھا کہ اصل میں اس حدیث میں اگر ہم قرآن کا لفظ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے استعمال کیا ہے, اس میں تورات مراد لیں, تورات میں یہ آیت تھی
اور ظاہر بات ہے کہ تورات کی بھی قرآن مجید نے جس چیز کی نفی نہیں کی ہے، یہ بار بار میں آپ کو بتاتا آ رہا ہوں کہ وہ چیز کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں کہ جو بھی احکام تھے ان میں سے جس حکم کی نفی نہیں ہوئی ہے وہ حکم قائم ہوئے. قتل مرتد کا معاملہ بھی اسی قبیل سے ہے، اور رجم جو ہے زانی زانیہ اگر شادی شدہ ہو تو اس کو رجم کرنے کی سزا جو ہے اس کا معاملہ بھی اسی سے متعلق ہے. اور اس کے لیے دلیل یہ ہے کہ اس حدیث میں جو لفظ قرآن آیا ہے تو وہاں قرآن سے مراد اس قرآن کے بجائے وہ قرآن جو پہلے سے تھا. اور آپ کے علم میں ہوگا ایک واقعہ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے، یہ حدیث ہے کہ ایک مرتبہ حضور کے سامنے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات لے کر آئے اور پڑھ رہے تھے تو حضور کو غصہ بھی آیا اور آپ نے فرمایا کہ اگر موسیٰ بھی اس وقت موجود ہوتے تو انہیں میری پیروی کرنی ہوتی. تو یہ بات بالکل صحیح ہے، جس چیز کا حکم قرآن میں آ گیا ہے اس کو تورات منسوخ نہیں کر سکتی، اور اس میں تورات کا کوئی اور حکم ہے تو اس کو ریفر کرنے کا یا اس کو کوٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن یہ کہ قرآن مجید میں اس تورات کو بھی قرآن قرار دیا جا رہا ہے، اس اعتبار سے اگر حضرت عمر نے تورات کی آیت کے بارے میں اس حدیث میں اگر ہم یہ مان لیں کہ لفظ قرآن استعمال کیا ہے تو وہ سارا اشکال ختم ہو جائے گا. اس اعتبار سے یہ آیت بہت اہم ہے. وقال الذین کفروا، کہا ان کافروں، لن نؤمن بهذا القرآن، نہیں مانیں گے ہرگز ہم نہ اس قرآن کو، ولا بالذی بین یدیہ، نہ اس کو جو اس سے پہلے موجود ہے. ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم، اور کاش کہ تم دیکھتے جب یہ ظالم کھڑے کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے. یرجع بعضهم الى بعض القول، اب یہ ایک دوسرے کے اوپر الزام ڈالیں گے، وہ ان کے اوپر ڈالے گا، وہ ان پر ڈالے گا. یقول الذین استضعفوا للذین استکبروا، تو جو لوگ پسماندہ تھے، دبے ہوئے تھے، کمزور تھے، وہ اپنے مستکبرین سے کہیں گے، اپنے چودھریوں سے، سرداروں سے، لولا انتم لکنا مومنین، اگر آپ لوگ نہ ہوتے تو ہم ایمان لے آئے ہوتے. وہ عوام الناس، جیسے کہ میں بارہا کرتا رہا ہوں کہ یہ لوگ جو ہیں اپنے عوام کو حضور سے برگشتہ کرنے کے لیے کس کس طرح کی باتیں کرتے تھے، لولا انتم لکنا مومنین، یہ آج ہمیں روزے بد دیکھنا نہ پڑتا، اگر آپ لوگ نہ ہوتے تو ہم ایمان لے آتے. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا، جواباً کہیں گے وہ مستکبرین ان کمزوروں سے، نحن صددناکم عن الهدى، کیا ہم نے روکا تھا تمہیں ہدایت سے، بعد از جاءکم، جب کہ وہ تمہارے پاس آ گئی تھی، بل کنتم مجرمین، تم خود ہی مجرم تھے، تمہارے اندر ہی خباثت موجود تھی. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا، اور پھر جواب دیں گے وہ لوگ کہ جو دبے ہوئے تھے، جو پیچھے چلنے والے تھے، پسماندہ تھے، ان لوگوں سے جو مستکبرین تھے، بل مکر اللیل والنہار، بل تمہاری تو دن رات کی جو تھی یہی سازش تھی، یہی پروپیگنڈا تم کرتے تھے، اسی طرح کی کوششیں کرتے تھے. استامروننا، تم تو ہمیں حکم دیتے تھے، نکفر باللہ ونجعل له اندادا، کہ ہم اللہ کا کفر کریں اور ہم اس کے مد مقابل قرار دے دیں. واسر الندامت لما راوا العذاب، اور پھر وہ اپنی ندامت کو چھپانے کی کوشش کریں گے جبکہ وہ عذاب کو دیکھ لیں گے. وجعلنا الاغلال فی اعناقهم، اور ہم نے ان کی گردنوں کے اندر طوق ڈال دیے ہیں. الذین کفروا، ان منکروں کے، حل یجزون الا ما کانوا یعملون، اور انہیں بدلہ ملے گا اور بدلے میں وہی پائیں گے جو عمل کے انہوں نے کیے تھے. وما ارسلنا فی قرية من نذیر الا قال مترفوها، اور نہیں بھیجا ہم نے کسی بھی بستی اور کسی شہر میں کوئی ڈرانے والا، خبردار کرنے والا، مگر یہ کہ وہاں کے جو آسودہ حال لوگ تھے، جو دولت مند لوگ تھے، انہوں نے کہا انا بما ارسلتم بھی کافرون، جو چیز آپ دے کر بھیجے گئے ہیں ہم اس کا انکار کرتے ہیں. وقالوا نحن اکثر اموالا واولادا، ان کا کہ ہمارے ہاں ہمارے پاس کثرت کے ساتھ مال ہے، اولاد ہے. وما نحن بمعذبین، اگر اللہ نے ہمیں مال دیا ہے، اولاد دی ہے، تو ظاہر بات ہے کہ اللہ ہمیں پسند کرتا ہے، اللہ کے ہم منظور نظر ہیں، تبھی تو ہے، لہذا اب ہم پر کوئی عذاب نہیں آئے گا. قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، کہہ دیجئے کہ میرا پروردگار اس دنیا کے رزق کو تو جس کے لیے چاہتا ہے پھیلا دیتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کو دولت دی ہوئی ہو وہ اللہ کا پیارا ہی ہو، اللہ کا منظور نظر ہو. یہ دنیا کی تو اس شے کے بارے میں جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر کل دنیا میں جو کچھ ہے، دنیا و ما فیہا کی اگر وقت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی ہے اللہ کی نگاہ میں، تو وہ یہاں کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہ دیتا. تو اللہ کی نگاہ میں تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس لیے وہ تو میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے بساط جو ہے بچھا دیتا ہے اور اس کو وسیع کر دیتا ہے، وہ یقدر جس کے لیے چاہتا ہے کم کر دیتا ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے کہ اس چیز کا کوئی تعلق اس سے نہیں ہے کہ کون اللہ کا منظور نظر ہے، کون اللہ کا مقرب بارگاہ ہے. وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم عندنا زلفا، اور یہ دیکھو تمہارے اموال اور اولاد وہ چیزیں نہیں ہیں جن کے ذریعے سے کہ تم ہمارا قرب حاصل کر سکو.
الا من آمن، ہمارا قرب حاصل کرنے والے تو وہ لوگ ہیں جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، وعمل صالحا فاولئک لهم جزاء الضعف، ان کو ملے گا دگنا بدلہ، دگنی جزا، بما عملوا وهم في الغرفات آمنون، ان کے اعمال کا دگنا انہیں جزا ملے گی اور وہ اونچے جھڑوکوں کے اندر جو ہیں اور بالا خانوں کے اندر امن سے رہیں گے. والذین یسعون فی آیاتنا معاجزین، اور وہ لوگ جو بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، جد و جہد کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں ہماری آیات کو شکست دینے کی، آیات کو ناکام بنانے کی. یہ آیات تو آ رہی ہیں کہ ایمان ان کے ذریعے سے پھیلے اور لوگ جو ہیں وہ اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آئیں، لیکن جو لوگ اس عمل کے راستے میں رکاوٹیں ڈالنے کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، اولئک فی العذاب محضرون، یہ وہ لوگ ہیں جو عذاب میں جو پکڑے جائیں گے اور عذاب میں لا کر حاضر کر دیے جائیں گے. قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده، پھر کہیے یہی بات کہ میرا رب جو ہے اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے، ویقدر اللہ، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے یا ناپ تول کر دینا لگتا ہے. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، اور جو بھی کچھ تم خرچ کرتے ہو اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، وہ تمہیں لوٹا دیتا ہے. یعنی ایک تو اس کا اجر ہے، وہ تو آخرت میں ملے گا، 10 گنا ملے گا، 100 گنا ملے گا، 700 گنا ملے گا، ایک دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ اس کا بدل تمہیں دے دیتا ہے. یعنی اس معاملے میں تنگ دل نہ ہو، جو کچھ تم دو گے اللہ کی راہ میں کیا پتا ہے کہ اس سے کیسی کیسی برکتیں تمہارے مال میں پیدا ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کے معاملات جو ہیں وہ یہ ہے کہ اس دنیا میں بھی وہ نقد بھی تمہیں اس کا جو ہے بدل دے دے گا. وہو خیر الرازقین، اور یقیناً وہ بہترین رزق دینے والا ہے. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جس دن کہ وہ جمع کرے گا ان سب کو، ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ، اور پھر کہے گا فرشتوں سے، أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ، کیا یہ لوگ آپ لوگوں کو پوچھتے رہے ہیں؟ آپ کو میری بیٹیاں قرار دیا تھا اور آپ کو پوچھتے تھے. قَالُوا سُبْحَانَكَ أَنْتَ وَلِيُّنَا مِنْ دُونِهِمْ، وہ کہیں گے اے اللہ تیری ذات پاک ہے اور تو ہمارا ولی ہے، ان سے ہمارا کوئی سروکار نہیں، ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، ہمارا تعلق تیری ذات سے ہے، تو ہمارا ولی ہے، ہمارا حق ہے، ہمارا مالک ہے، ہمارا پشت پناہ ہے. بل کانوا یعبدون الجن، اصل میں تو یہ جنوں کی عبادت کرتے تھے، یہ اپنے خیال میں فرشتوں کی کر رہے تھے، حقیقت میں جنات کے ساتھ ان کا رابطہ تھا اور انہیں وہ مغالتا تھا کہ وہ فرشتوں کے نام انہوں نے لے لیے. بل کانوا یعبدون الجن اکثرهم بهم مؤمنون، ان کی اکثریت جو ہے وہ جنات پر ایمان رکھتی تھی. فَالْيَوْمَ لَا يَمْلِكُ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا، تو آج کے دن تم میں سے کوئی کسی دوسرے کے لیے نہ کسی نفع کا اختیار رکھتا ہے اور نہ کسی ضرر کا. وَنَقُولُ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُوقُوا الْعَذَابَ النَّارَ الَّتِي كُنتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ، اور ہم کہیں گے ان ظالموں سے، کافروں اور مشرکوں سے، اب چکھو آگ کے عذاب کا مزہ جس کو کہ تم جھٹلایا کرتے تھے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، جب انہیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں ہماری روشن آیات، قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ، وہ کہتے ہیں کہ کوئی ایک انسان ہے، ایک مرد ہے، ایک شخص ہے، وہ چاہتا ہے صدکم عما کان یعبد آباؤکم، وہ روکنا چاہتا ہے تمہیں ان سے کہ جن کو تمہارے آبا و اجداد پوچھتے رہے ہیں. وقالوا ما هذا الا افك مفترى، اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے مگر جھوٹ ہے، انہوں نے گھڑ لیا ہے، ایسے ہی بات جو ہے گھڑ لی ہے کہ مجھ پر وحی آ رہی ہے. وقال الذين كفروا للحق لما جاءوا من هذا الا سحر مبين، اور جو حق ان کے پاس آیا اس کو ان کافروں نے اس کو قرار دیا کہ یہ تو کچھ نہیں ہے سوائے جادو کے، کھلا جادو ہے. وما آتیناہم من کتب یدرسونہا، ہم نے انہیں کوئی کتابیں نہیں دی ہوئی کہ جس میں انہوں نے پڑھا ہو، یعنی ان کے پاس کوئی کتاب ہوتی جس میں لکھا ہوتا کہ یہ لات عزا منات یہ دیویاں ہیں، یہ دیوتا ہیں، ان کو ہم نے یہ اختیارات دیے ہیں، ذرا پیش کرو نا اگر کوئی کتاب ہے، کوئی صحیفہ ہے کہیں ہے. وما آتیناہم من کتب یدرسونہا وما ارسلنا الیہم قبلک من نذیر، اور نبی اے نبی آپ سے پہلے ہم نے ان کے ہاں کوئی خبردار کرنے والا نہیں بھیجا. 3000 سے اوپر سال گزر گئے کہ ان کے ہاں کوئی نبی نہیں آیا، کوئی رسول نہیں آیا. وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اور جھٹلایا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ، اور یہ تو جو کچھ ہم نے انہیں دیا تھا اس کے 10ویں حصے تک نہیں پہنچے. یعنی اس سے پہلے جو قومیں تھیں، قوم عاد، اس کو جو دبدبا تھا، اس کو جو شان و شوکت تھی، ان قریش کو تو اس کا 10واں حصہ بھی حاصل نہیں ہے. فَكَذَّبُوا رُسُلِي، تو انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلایا. فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ، تو پھر سوچ لو کہ میری پھر پکڑ اور میری سزا جو ہوئی وہ کیسی ہوئی. قُلْ اِنَّمَا أَعِظُكُمْ، اس آیت کا تعلق ہے آیت نمبر 8 سے جو شروع میں آیا تھا کہ کچھ لوگ کہتے تھے کہ یہ مسئلہ کیا ہے. یعنی ہر طرح کے لوگ موجود تھے وہاں پر، ایسے لوگ بھی تھے کہ جو ابھی اس ششوپن ہی میں تھے کہ یہ معاملہ کیا ہے، کیا ان کا دماغی توازن کہیں بگڑ گیا ہے، کہیں کوئی جنون کا عارضہ ہو گیا ہے، یا یہ کہ یہ خود جان بوجھ کر جھوٹ بول رہے ہیں. تو جان بوجھ کر جھوٹ بولنا بھی کوئی سمجھ میں نہیں آتا، ان کی سیرت اور کردار، ان کی پوری زندگی جو ہے وہ تو اس کے ساتھ کوئی مطابقت نہیں رکھتی کہ اتنا بڑا جھوٹ بول دیں. کبھی چھوٹے سے چھوٹے معاملے میں کبھی جھوٹ نہیں بولا انہوں نے،
الصادق الامین کا خطاب تو ہم نے خود لیا انہیں، یہ کیسے ہو گیا، کیا ہوا؟ ابھی وہ اسی شش و پنج میں تھے، اب اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بات آ رہی ہے، اور جیسا کہ میں ایک لفظ استعمال کیا کرتا ہوں کہ لوگوں کو آمادہ کیا جائے کہ وہ اپنے غریبانوں میں جھانکیں، ذرا غور کریں، سوچیں، کیونکہ اگر بغیر سوچے سمجھے جو بھی عصبیت جاہلی ہے، اپنی جو بھی روایات ہیں، اپنے جو بھی موروثی عقائد ہیں، ان کی حمایت میں لڑ رہے ہیں، ذرا کسی طرح آمادہ ہو جائیں کہ سوچیں، غور کریں، اس کے لیے یہ آیات بڑی اہم ہیں۔ قل انما اعظکم بواحد، اے نبی ان سے کہیے میں تمہیں ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں، میری ایک بات مانو، ان تقوموا للہ مثنا و فرادا، تم ذرا تھوڑی دیر کے لیے رکو اللہ کے لیے، اور اللہ سے دعا مانگو، مثنا و فرادا، دو دو یا ایک ایک، علیحدہ علیحدہ یا دو دو، ثم تتفکروا، پھر ذرا تم غور کرو، سوچو، ما بصاحبکم من جنہ، تمہارے جو یہ ساتھی ہیں، یہ محمد جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے اندر کوئی جنون کا عارضہ نہیں ہے، انہیں کوئی دماغ ان کا خراب نہیں ہوا ہے، کہیں کوئی آسیب کا سایہ نہیں، ان کی زندگی دیکھو، بڑی منضبط زندگی ہے، بڑی پاک اور صاف زندگی ہے، ستھری زندگی ہے، ان کے معاملات کو دیکھو، کوئی شخص کے جس سے جنون کا عارضہ ہو جائے تو اس کے کچھ اور شواہد بھی تو ہوتے ہیں، ان ہوا الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید، وہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ تو ایک خبردار کرنے والے ہیں تمہارے لیے ایک عذاب کے آنے سے پہلے پہلے، بین یدی عذاب شدید، ایک بہت سخت سزا کے آنے سے پہلے پہلے تمہیں خبردار کرنے والے ہیں، اس کے علاوہ ان کی کوئی حیثیت نہیں۔ قل ما سألتکم من اجر، اے نبی ان سے ایک بات اور کہیے، میں نے تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کی، شاعر جو ہیں تم سے وہ انعامات لیتے ہیں، قصیدہ کہتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ کچھ ان کو دو شالے دیے جائیں، اسی طریقے سے اور کوئی کہانی سنانے آتا ہے تو وہ بھی کوئی اجرت مانگتا ہے، میں نے تو آج تک تم سے، میں تمہیں یہ اللہ کا کلام سنا رہا ہوں جس سے تم بھی کہتے ہو کہ بہت ہی حسین کلام ہے، فصیح و بلیغ کلام ہے، تو میں نے کبھی تم سے کوئی اجرت مانگی ہے؟ قل ما سألتکم من اجر فہو لکم، تو جو بھی اجرت میں نے تم سے کوئی مانگی ہے وہ تمہیں کو مبارک ہو، تم وہ رکھو، یعنی یہ نفی کی انتہا ہے، اگر میں نے کوئی اجرت مانگی ہو تو وہ تم رکھو اپنے پاس، میں نے، اس کہنے کا مطلب یہ کہ میں نے تم سے کبھی بھی کوئی اجرت نہیں مانگی، ان اجری الا علی اللہ، میری اجرت، میرا اجر تو اللہ کے ذمے ہے، وہ اعلیٰ کل شین شہید، اور ہر چیز پر گواہ ہے، نگران ہے۔ قل ان ربی یقذف بالحق، یہ وہی مضمون ہے جو اس سے پہلے آ چکا ہے، بل نقذف بالحق علی الباطل، کہہ دیجئے کہ میرا رب باطل کا کوڑا دے مارتا ہے، علی الباطل، علی الباطل کو یہاں پر محذوف سمجھیے، ان ربی یقذف بالحق علی الباطل، کیونکہ وہاں سورہ انبیاء میں یہ لفظ آ چکا ہے، علام الغیوب، اور وہ تمام غیبوں کا جاننے والا ہے، قل جاء الحق، اور کہہ دیجئے کہ حق آیا، آ گیا ہے، یعنی یہ کہ یہ چند سالوں کی بات ہے، اللہ کے دین کا غلغلہ ہوگا اور اللہ کے دین کا غلبہ ہوگا اس پورے جزیرہ العرب عرب میں، وما یبدی الباطل، اور جھوٹ جو ہے، باطل جو معبود ہے، وہ تو نہ کسی چیز کو پہلے پیدا کرتے ہیں، وما یعید، اور نہ ہی اعادہ کر سکتے ہیں۔ قل ان زللتو، ان سے کہیے کہ اگر میں بہک گیا ہوں بالفرض، فانما اضل علی نفسی، تو ظاہر بات ہے کہ پھر میرے اوپر ہی اس کا وبال آئے گا، اس کی تکلیف جو آئے گی مجھ پر آئے گی، وَإِنْ اِحْتَدَيْتُ، اور اگر مجھے میں ہدایت پر ہوں، فَبِمَا يُوحِي إِلَيَّ رَبِّي، تو یہ ہدایت جو ہے یہ مجھے ملی ہے اس وحی کے طفیل جو میرا رب مجھ پر کر رہا ہے، یہ بہت ہی متوازیانہ انداز ہے، یعنی یہ کہ اگر میں بہک گیا ہوں تو ساری اس کی شرارت میرے نفس کی ہوگی اور اس کا وبال بھی مجھ پر آئے گا، اور اگر کوئی ہدایت ہے تو میں یہ نہیں کہتا کہ یہ میں نے حاصل کی ہے اور میں نے سمجھی ہے اور میں نے اس تک رسائی حاصل کی، نہیں، یہ مجھے میرے رب نے دی ہے، وَإِنِ اِحْتَدَيْتُ فَبِمَا يُوحِي إِلَيَّ رَبِّي، تو جو میرا رب میری طرف وحی کرتا ہے اس کی بنا پر مجھے ہدایت ملی ہے، اِنَّهُ سَمِيعٌ قَرِيبٌ، یقیناً وہ سننے والا ہے اور قریب ہے، وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ فُزِعُوا فَلَا فَوْتَ، اب وہی جو فضا، فضل الاکبر، جب وہ وقت آئے گا جب تم دیکھو گے جب یہ گھبرائیں گے، ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، جب فضع اکبر آئے گا، فلا فوت، تو پھر کہیں بچ کر بھاگنا ممکن نہ ہوگا، وَأُخِذُوا مِن مَّكَانٍ قَرِيبٍ، جیسے کہ کوئی ہاتھ لمبا سا ہو اور ان کو پکڑ کر لے آئے جبکہ یہ بھاگنے کی کوشش کر رہے ہوں، وَقَالُوا آمَنَّا بِهِ، اور پھر کہیں گے اس وقت ہم ایمان لے آئے، وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ، اب کہاں ان کی رسائی ہو سکتی ہے ایمان تک، اب تناول اور تناوش ہم معنی الفاظ ہیں، اب تو وہ گیا معاملہ، وقت گزر گیا، وہ تو امتحان کا جو عرصہ تھا وہ ختم ہو چکا، وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَّكَانٍ بَعِيدٍ، وہ تو گیا، بہت دور چلا گیا، وہ جو موقع تھا ایمان لانے کا وہ ختم ہو چکا، وَقَدْ كَفَرُوا بِهِ مِن قَبْلُ،
انہوں نے اس کا کفر کیا تھا پہلے. وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ, اور وہ خام خواہ کے تیر تکے چلا رہے تھے دور دور کی جگہ سے, یعنی اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مار رہے تھے, انہیں کیا ہو گیا ہے, یہ جھوٹ بول لیا ہے, یہ کوئی گھڑ لیا ہے, یا ان کو کوئی جن آ گیا ہے, یا وہ شاعر ہے, یا کوئی جو کوئی اپنا غلام رکھا ہوا ہے اس سے ڈکٹیشن لے رہے ہیں. یہ سب تیر تکے یہ چلاتے رہے اور قرآن کا اور محمد کا انکار کرتے رہے, تو اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں. وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ, اور حائل کر دیا جائے گا, رکاوٹ ڈال دی جائے گی ان کے اور ان کی پسندیدہ چیزوں کے مابین. جنت میں لَهُمْ مَا يَشَاؤُونَ فِيهَا, جو چاہو گے وہاں ملے گا, لَكُمْ مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, جو بھی تمہارے جی چاہیں گے, جتنی بھی چیزیں انسان کو مرغوب ہے سب جنت میں فراہم کی جائیں گی. لیکن اب یہ لوگ دور کر دیے گئے, محروم کر دیے گئے. وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ, جو بھی ان کی پسندیدہ چیزیں ہیں اب ان سے یہ محروم کر دیے گئے اور دور کر دیے گئے. کما فَعَلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِنْ قَبْلُ, جیسے کہ ان کے ہی طریقے پر چلنے والے جو اور قومیں اور گروہ تھی, جس طریقے سے ان کا حشر ہو چکا ہے. اِنَّهُمْ كَانُوا فِي شَكٍّ مُرِيبٍ, وہ لوگ بھی ایسے ہی تھے کہ جو شک میں پڑے رہے اور ان کے دماغوں میں دغدغے ہی جنم لیتے رہے اور شکوک و شبہات ہی میں رہے اور حق کی طرف آ کر اس کی تصدیق کرنے کی توفیق انہیں نصیب نہیں ہوئی. سورۃ فاطر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنا وثلاث ورباع یزید فی الخلق ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر. کل حمد و شکر اللہ کے لیے ہے, فاطر السماوات والارض, زمین اور آسمان کا بنانے والا, عدم کے پردے کو چاک کر کے اس سے وجود بخشنے والا. یہ فا سے جو الفاظ عربی زبان میں آتے ہیں, ان میں توڑنا, چاک کرنا, پھاڑنا, یہ کیفیت جو آپ کو ملے گی. فطر جو یہاں آیا ہے, فلق, فرق, فلح, فتح, فصل, اور فطر تیخ کے ساتھ بھی ایک فطر ہے. فطرت الوحی, وحی جو ہے رکی رہی ہے, علی فطرت من الرسل, رسولوں کا ایک سلسلہ 600 برس تک رکا رہا, وہ تے سے فطر ہے. یہ ہے فے تارا, اس میں ہے عدم کا پردہ چاک کر کے اور وجود میں لانا. الحمدللہ فاطر السماوات والارض, جو آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے, جاعل الملائکۃ رسلا, جو بنانے والا ہے فرشتوں کو پیغام رساں, فرشتے ہیں کہ جو لاتے ہیں پیغام, وحی لاتے ہیں. اولی اجنحتن, وہ پروں والے ہیں, مسنا کسی کے دو دو ہیں, وہ ثلاثہ اور کسی کے تین تین پر ہیں, وہ رباع اور کسی کے چار چار ہیں. جیسے ہمارے ایئر کرافٹ ہیں کہ دو انجنوں والا بھی, چار انجنوں والا بھی, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو دو دو, تین تین اور چار چار پر عطا کیا. اب ہم پر نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کس کیا ان کی حیثیت ہے, لیکن یہ کہ ایک تمثیل کے اعتبار سے میں نے عرض کیا. یزید فی الخلق ما یشاء, اور اللہ تعالیٰ اب تخلیق میں جو چاہتا اضافہ کرتا رہتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, وہ جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ یہ کائنات ابھی ناتمام ہے, شاید کہ آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون, اور یہی سائنس بھی بتا رہی ہے کہ ابھی کریشن کا سلسلہ جاری ہے, نئے نئے سٹارز وجود میں آ رہے ہیں, نئی چیزیں, نئی گیلیکسیز بن رہی ہیں. یزید فی الخلق ما یشاء, اپنے خلق میں جس طرح چاہتا ہے اضافہ کرتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, یقیناً اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے. ما یفتح اللہ للناس رحمۃ فلا ممسک لہ, جو بھی اللہ نے لوگوں کے لیے رحمت کا دروازہ کھولا ہے تو اس کو روکنے والا کوئی نہیں. یہاں اس رحمت سے مراد رحمت نبوت ہے, ہدایت کے لیے وحی کا سلسلہ, گویا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بن کر وحی آئی ہے. نبوت جو ہے رحمت بن کر آئی ہے, اسی لیے حضور کے لیے کہا گیا رحمت للعالمین, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, کہ انسانوں کے لیے رحمت ہے. ان کو بہت بڑے امتحان سے سابقہ, اس امتحان میں کامیابی کے لیے کتنی آسانی پیدا کر دی ہے کہ نبی کو دیکھو, اس کا وجود, اس کی شخصیت خود اللہ کی نشانیوں میں سے بڑی نشانی, اس کی سیرت, اس کا کردار, اس کی عظمت, اور پھر یہ کہ جو وحی اس پر آئی ہے وہ ان کے لیے. تو جو بھی رحمت کا دروازہ اللہ کھولتا ہے, رحمت کا, جیسے نبوت ہے, فلا ممسک لہ, اسے روکنے والا کوئی نہیں. وما یمسک, اور جس کو وہ روک لے, فلا مرسل لہ, پھر اس کو بھیجنے والا کوئی نہیں. اب اللہ نے روک لیا دروازے کو, بند کر دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, تو اب سوائے دجالوں کے کوئی اور نہیں ہوگا جو نبی آئے. تو فرمایا کہ اس کو اب پھر بھیجنے والا کوئی نہیں, من بعد ہی اس کے بعد. وہو العزیز الحکیم, اور یقیناً زبردست ہے, کمال حکمت والا. یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم, اے لوگو اپنی اس نعمت کی قدر کھولو جو تم پر اللہ کی ہوئی ہے. هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض, کوئی ہے اللہ کے سوا کوئی اور خالق
جو تمہیں رزق پہنچاتا ہو آسمان سے اور زمین سے. لا الہ الا ہو, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے. فانا تو فکور, تو کہاں سے الٹے پھرائے لیے جا رہے ہو. وہی کزمو کا, اور اے نبی اگر یہ آپ کو جھٹلا رہے ہیں. فقد کزمت رسول من قبلک, تو آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کو جھٹلایا گیا. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اور بالآخر تو تمام معاملات جو ہیں وہ اللہ کی طرف لوٹا دیے جائیں گے. یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق, اے لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور, یہ الفاظ آ چکے ہیں سورہ لقمان میں بھی. تو دیکھو تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے, اپنے اندر گم نہ کر لے کہ تم آخرت کو بھول جاؤ, اللہ کو بھول جاؤ, تو یہ گویا کہ تمہارے لیے سب سے بڑا دھوکا بن جائے گا. ومن حیات الدنیا الا متاع الغرور, تو نہ دھوکے میں ڈالے تمہیں دنیا کی زندگی, اور نہ دھوکا تمہیں دے تمہیں اللہ پر وہ دھوکے باز غرور غین کے زبر کے ساتھ جو ہے. پیش کے ساتھ غرور وہ تو گویا کہ مصدر ہوگا, لیکن غین کے زبر کے ساتھ غرور فعول کے وزن پر اس میں مبالغہ ہے. بہت بڑا دھوکے باز, سب سے بڑا دھوکے باز ابلیس لعین ہے, اور وہ کچھ لوگوں کو اس طریقے سے برگلاتا ہے, اللہ بڑا کریم ہے, بڑا شفیق ہے, بڑا وہ تو مغفرت کرنے والا ہے. نہ چاہے کی فکر تمہیں پڑ گئی ہے, تم نے کون سے بہت بڑے گناہ کر لیے, بس سودی کاروبار ہی تو ہے نا, اور کیا ہے, یا تم نے فلاں کام کر لیا ہے, کون سی بڑی بات ہے, اللہ بڑا غفور ہے, چلتے جاؤ اور کرتے جاؤ جو کچھ کر رہے ہو. تو یہ اللہ کی شان رحیمی و غفاری پر دھوکا دینا. ولا یغرنکم باللہ الغرور, اللہ کی رحمت کے حوالے سے دھوکا نہ دے پائے تمہیں یہ بہت زیادہ بڑا دھوکے باز. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, یقینا یہ شیطان جو ہے یہ تمہارا دشمن ہے, اسے دشمن ہی سمجھو. انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر, یہ تو اپنے ہی لوگوں کو بلاتا ہے تاکہ وہ ہو جائیں اس کے جہنم کے جہنم والوں میں سے. یعنی یہ جو حزب الشیطان ہے, اب ظاہر بات ہے کوئی پہلے سے پوٹینشلی حزب الشیطان کا ہے, اس کے اندر رجحانات ہیں غلط, اور اس کے اپنے جو ہیں ارادے وہ صحیح نہیں ہے, تو شیطان اس کو پھر, جس کو میں نے کہا تھا بارہا کہہ رہا ہوں کہ وہ پھر برے کو گھر تک پہنچا کر دم لیتا ہے, درمیان میں کہیں کھڑا نہیں رہنے دیتا, اس کا پیچھا کرتا ہے. فاتبعہ الشیطان, سورہ اعراف میں ہم نے پڑھا ہے کہ وہ بلعان بن بارورہ جو باورہ تھا, اس نے ایک غلطی کی, نکل بھاگا, فاتبعہ الشیطان, پھر شیطان نے اس کا پیچھا پکڑ لیا, اور اس کو پھر وہ دھکے دیتا ہوا اور آگے سے آگے لے کر بدی میں, گمراہی میں, بے حیائی میں, آگے سے آگے لے کر چلا گیا. تو شیطان تو در حقیقت جو بھی اولیاء الرحمان ہیں, عباد الرحمان ہیں, ان پر شیطان کا کوئی زور نہیں ہے, بلکہ جن کے اپنے اندر کھوٹ ہے, جن کے اپنے اندر جو ہے ارادوں میں اور نیت کے اندر فطور ہے, شیطان انہی کو بلا لیتا ہے اور اپنے گرد جمع کر لیتا ہے. انما یدعو حزبہ, یہ حزب الشیطان کا لفظ آئے گا سورہ مجادلہ میں. ایک طرف حزب اللہ ہے, ایک طرف حزب الشیطان ہے. تو ایک کچھ لوگ وہ تھے جو پوٹینشلی حزب اللہ میں تھے, انہیں کچھ وقت لگ گیا, عمر تھے رضی اللہ عنہ, حمزہ تھے رضی اللہ عنہ, 6 سال تو لگ گئے, لیکن پوٹینشلی ان کے اندر وہ حزب اللہ میں شامل ہونے کی صلاحیت تھی, وقت آنے پر وہ صلاحیت ظاہر ہو گئی. ایک وہ ہے کہ جو پوٹینشلی اور یاو شیطان تھے, حزب الشیطان میں سے تعلق رکھتے تھے, تو پھر شیطان نے انہیں بلا کر اور اپنے چیلوں چانٹوں میں شامل کر لیا. الذین کفروا لهم عذاب شدید, جو لوگ کفر کی روش اختیار کریں گے ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر کبیر, اور جو لوگ ایمان لائیں اور نیک عمل کریں ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے. اللہم ربنا اجعلنا منہم. افمن زین له سوء عمله فراہ حسنا, ذرا غور کرو, کوئی شخص ایسا ہے, بلا وہ شخص کہ جس کو اس کی برائی ہی مزین کر دی گئی ہے. وہ جو آج کا ہمارا معاملہ بے حیائی کلچر کے نام پر ہے, اب یہ تو بڑی اعلیٰ شے ہے, اعلیٰ قدر ہے, کلچر, ثقافت, ثقافتی طائفہ آ رہا ہے, کلچرل ٹروپ آ رہا ہے. اب یہ بے حیائی اور گندگی جو ہے اس کو اچھے اچھے نام دے کر, جس طریقے سے کہ آج دنیا کے اندر ان کا چرچا کیا گیا ہے, انتشی الفاحشہ, وہ فوش جس طریقے سے پھیل رہا ہے پوری دنیا کے اندر, اور ٹیلی ویژن نے آ کر اور اینٹینا نے آ کر, تو واقعہ یہ ہے کہ اب کوئی گھر نہیں کہ جو اس بلا کو, اس مصیبت سے جو محفوظ رہ گیا ہو. تو فرمایا کہ وہ لوگ, بھلا وہ شخص, افمن زین لہ سوء عملہ, اس کے عمل کی برائی ہی اس کے لیے مزین کر دی گئی ہے, فراہ حسنا, وہ اسے اچھا دیکھ رہا ہے, اس کو اچھا سمجھ رہا ہے, اس پر فخر بھی کر رہا ہے. آپ کے علم میں ہوگا نیوڈسٹ سوسائٹیز بھی ہیں امریکہ میں, وہ لوگ ہیں مادر داد بڑھانا مرد اور عورتیں ایک مجلس کے اندر, اور وہ سمجھتے ہیں کہ لباس وباس جو تکلف اقامت کا کیا ضرورت ہے. ہوموسیکشولز, اور وہ اتنے ایروگنٹ ہیں, اتنے اگریسو ہیں, وہ باقاعدہ مظاہرے کرتے ہیں, اور ان لوگوں کے خلاف جو اس کو برا سمجھتے ہیں اس کے خلاف میدان میں آ کر کھل کر ڈنکے کی چور سینہ تان کر
بلکہ یہ کہ انہوں کی کوئی شرم نہیں, کوئی حیا نہیں ہے کہ ہوموسیکشوالٹی, لیکن یہ کہ عام ہے. اب وہاں پر کھلم کھلا کوئی عورت کہے گی میں لیسبین ہوں, صاف کہے گی, اسے کوئی اس میں جھجک نہیں. دو عورتیں ہیں کہ جو اپنی شہوت کا تقاضا جو آپس میں پورا کر رہی ہیں, دو مرد ہیں جو شہوت کا تقاضے اپنے آپس میں پورا, اور ہوموسیکشولز اور لیسبینز یہ ان کے ہاں کوئی شے اب جو ہے بری نہیں ہے کہ جس پر کسی کو نگاہ نیچی کرنے کی کوئی ضرورت محسوس ہو, اس لیے کہ وہ ان کے ہاں اب ایک چیز ہے, ریکگنائزڈ ہے, مسلم ہے, مانی ہوئی ہے. افمن زین له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. تو اللہ تعالیٰ گمراہ کر دیتا ہے جس کو چاہتا ہے اور ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. یہاں یہ من دونوں طرف جائے گا, جو چاہتا ہے کہ ہدایت پائے اسے اللہ ہدایت دیتا ہے, اور جو چاہتا ہے ضلالت اللہ اسے گمراہی کرتا ہے. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, اے نبی آپ کی جان ان لوگوں پر حسرت کے اندر, صدمے کی وجہ سے, غم کی اور اندوہ کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو ہلاک نہ کریں, اپنی جان نہ گھلائیں, جس کو ہم کہتے ہیں جان گھل رہی ہے محمد رسول اللہ کی. یہ بالکل وہی بات ہے جس سے پہلے آ چکی ہے, فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ سورہ شعراء میں. اے نبی شاید آپ اپنے آپ کو اس صدمے اور رنج سے ہلاک کر لیں گے کہ یہ ایمان نہیں لا رہے. تو فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, تو اے نبی آپ کی جان جو ہے نہ گھلے ان لوگوں پر صدمے اور رنج کی وجہ سے. ان اللہ علیم بما يصنعون, یقیناً اللہ جانتا ہے, بخوبی جانتا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں. واللہ الذی ارسل الرياح, اور اللہ ہی ہے کہ جو بھیجتا ہے ہوا کو, چلاتا ہے ہوا, فتصیر صحابا, پھر وہ اٹھا لیتی ہے بادلوں کو, فسقناہ الی بلد میت, پھر ہم ان بادلوں کو ہانک دیتے ہیں ایک ایسی آبادی یا ایسی زمین کی طرف کے جو مردہ تھی, بے آب ہو گیا, فاحیینا بہ الارض, پھر ہم اس کے ذریعے سے اس زمین کو زندہ کر دیتے ہیں بعد موتہا, اس کے مرنے کے بعد. کذالک النشور, اسی طریقے سے ایک وقت آئے گا اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا, اور اسی طرح تم جس طریقے سے سبزہ جو ہے زمین سے نکل آتا ہے اسی طرح تم بھی نکل آؤ گے. من کانا یرید العزت فللہ العزت جمیعا, جو شخص عزت کا طالب ہے وہ جان لے کہ عزت کل کی کل اللہ کے پاس ہے. للہ العزت ولرسولہ وللمومنین ولکن المنافقین لا یفقہون, یہ بات آ جائے گی سورہ منافقون میں. یہاں فرمایا عزت کل کی کل اللہ کے پاس ہے, جو جتنا اس کے قریب ہوگا اتنا ہی اس کی عزت ہے, جو جتنا اس سے دور ہوگا اتنا ہی وہ ذلیل ہوگا, چاہے دنیا میں بظاہر اس کے پاس مال و دولت بھی ہے اور کوئی حیثیت بھی اسے حاصل ہے. الیہ یسعد الکلم الطیب, اچھی باتیں اللہ کی طرف اٹھتی ہیں, اچھی باتیں, اچھے نظریات, اچھے خیالات, کلمات, ظاہر بات ہے کوئی خیال بھی پیش ہوتا تو کلمات کی شکل میں پیش کیا جاتا ہے, اچھی بات, اچھی دعوت, دعوت حسنہ, موعظۃ الحسنہ, تو اچھی باتیں, اچھے کلمات جو ہیں ان کے اندر ایک انہیرنٹ صلاحیت ہے اوپر اٹھنے کی, لیکن یہ انہیرنٹ صلاحیت جو ہے اس کے لیے بھی ضرورت ہے. والعمل الصالح یرفعہ, جو عمل صالح ہے وہ اسے اٹھاتا ہے. یعنی یہ کہ یہ دو چیزیں ہیں, ایک ایمان ہے, ایک عمل صالح ہے. ایمان اچھی باتوں پر ایمان ہے, یقین ہے, اچھے خیالات ہیں, اچھے عزائم ہیں, اچھے نظریات ہیں, بڑے پاک آپ کی امنگیں ہیں اور اس کے ساتھ آپ محنت بھی کرتے ہیں, لیکن صرف خیالات ہی رکھے رہیں گے تو ان سے بات نہیں بنے گی. والعمل الصالح یرفعہ, اب عمل صالح کی ضرورت ہوگی, محنت کی ضرورت ہوگی. والذین یمکرون السیئات, اور جو لوگ کہ یہ بری سازشیں کر رہے ہیں, داؤ لگا رہے ہیں, لہم عذاب شدید, ان کے لیے بہت سخت سزا ہوگی. ومکر اولئک ہوا یبور, اور ان کی یہ ساری سازشیں اس کی میں جو ہیں وہ بالکل ناکام ہو کر رہ جائیں گی. واللہ خلقکم من تراب ثم من نطفۃ ثم جعلکم ازواجا, اور اللہ ہے کہ جس نے تمہیں پیدا کیا مٹی سے اور پھر نطفے سے اور پھر تمہیں جوڑوں کی شکل میں بنا دیا. وما تحمل من انثی ولا تضع, اور نہ ہی کوئی حمل ہوتا ہے کسی مادہ کو, اور نہ ہی یہ کہ وہ کوئی جنتی ہے کسی کو, الا بعلم ہی, مگر یہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے, چاہے وہ انسانوں میں سے ہو, حیوانات میں سے ہو, جس جاندار کو بھی کوئی حمل ہے اللہ کے علم میں ہے, اور جو جاندار بھی جس کو وضع حمل کا مرحلہ آیا اللہ کے علم میں ہے. وما یعمر من معمر, اور جو عمر زیادہ کی جاتی ہے کسی معمر شخص کی, ولا ينقص, اور نہ ہی اس کی عمر میں کمی ہوتی ہے, من عمر ہی, اس کی کمی میں سے, الا فی کتاب, مگر یہ کہ کتاب میں لکھی ہوئی ہے. یعنی ایک ایوریج عمر ہے انسانوں کی, ہے اسپیشیز ہے ان کی, ایک ایوریج عمر ہے, کسی کو اس سے زائد عمر دے دیتے ہیں, معمر بنا دیتے ہیں زیادہ, کسی کو اس سے پہلے ہی موت آ جاتی ہے, کوئی جوانی میں فوت ہو جاتا ہے. وما یعمر من معمر, اور نہیں عمر زیادہ دی جاتی کسی معمر شخص کو, ولا ينقص من عمره, نہ ہی اس ایوریج سے کم اس کو دی جاتی ہے, نہ ہی کمی کی جاتی ہے اس کی عمر میں, الا فی کتاب, مگر یہ کہ سب کچھ کتاب میں درج ہے.
ان ذلک علی اللہ یسیر، یقیناً یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ وما یستوی البحران، اور دو سمندر دو دریا جو ہیں ایک جیسے نہیں ہیں، ھذا عذب فرات سائغ شرابہ، یہ ہے کہ جو میٹھا ہے پیاس کو بجھانے والا فرحت بخش ہے اور خوشگوار ہے، پینے والے کو اس سے کیفیت حاصل ہوتی ہے۔ وہ ھذا ملح اجاج، یہ کھاری ہے کڑوا۔ وَمِن كُلٍّ، اور پھر دیکھو ہماری اس نشانی پر غور کرو کہ دونوں سے تاکلون لحما طریا، دونوں سے تمہیں وہ گوشت مل رہا ہے، مچھلیاں مل رہی ہیں بڑی تر و تازہ۔ اب کھاری پانی سے بھی مچھلی جو نکل رہی ہے وہ کھاری تو نہیں ہے، کھاری پانی سے مچھلی نکل رہی ہے وہ بھی بڑی لذیذ ہے، اس کا گوشت جو ہے تم کھاتے ہو، لحما طریا ہے۔ میٹھے پانی سے بھی نکل رہی ہے، دریاؤں سے میٹھے پانی کی مچھلی ہے، سمندروں سے کھاری پانی کی اور کڑوے پانی کی مچھلی ہے، لیکن مچھلیاں دونوں سے تمہیں جو مل رہی ہیں تمہارے لیے وہ غذا کا کام دے رہی ہیں۔ بس تستخرجون حلیتن، اور دونوں ہی سے تم نکال لیتے ہو اپنے زیورات، یعنی وہ موتی وغیرہ کے جن سے تم زیورات کو مرصع کرتے ہو۔ تلبسونہا، جسے تم پہنتے ہو۔ وَتَرَى الْفُلْكَ فِيهَا مَوَاخِرَ، اور تم دیکھتے ہو کشتیوں کو کہ وہ چلتی ہیں اس کے سینے کو چیرتے ہوئے، رہے تب تب وہ من فضلہ، تاکہ تم اللہ کے فضل کو تلاش کرو، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو۔ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ، وہ پرو لاتا ہے یا داخل کر دیتا ہے رات کو دن میں، وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ، اور داخل کر دیتا ہے دن کو رات میں، وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور اس نے مسخر کیا ہے سورج کو اور چاند کو، كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُّسَمًّى، ہر چیز چل رہی ہے، ہر چیز چل رہی ہے ایک وقت معین تک کے لیے۔ ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ، یہ ہے اللہ تمہارا رب جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے۔ لَهُ الْمُلْكُ، کل بادشاہی اسی کی ہے۔ والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، اور جنہیں تم پکارتے ہو اس کو چھوڑ کر، یہ دیویاں اور دیوتا اور گاڈز اینڈ گاڈیسز، ان کو اختیار نہیں ہے ایک باریک سی جھلی جیسا بھی۔ اب یہ قطمیر جو ہے، کیونکہ کھجور ان کے ہاں تھی، ان کا پھل ہے سب سے بڑا، بلکہ وہ تو سٹیپل ڈائٹ بھی ان کی کھجور ہی تھی، تو اس کی چیزوں کو یہ ہے مثال کے طور پر، کھجور کی گٹھلی کے اوپر ایک بہت باریک سی جھلی ہوتی ہے، وہ قطمیر ہے، اور کھجور کی ناف سے ایک چھوٹا سا دھاگا لگا ہوتا ہے، وہ فتیل ہے۔ تو اب کسی چیز کی حقارت کی بات کرنی ہو، بہت ہی حقیر سی، بہت ہی معمولی سی شے، تو قطمیر یا وہ فتیلہ، یہ الفاظ ان کے حوالے سے آتے ہیں۔ ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم، اگر تم انہیں پکارو وہ تمہاری پکار سنتے ہی نہیں، تمہاری دعائیں سنتے ہی نہیں۔ ولو سمعوا ما استجابوا لکم، اگر سن بھی لیں، فرض کیجئے فرشتہ سن بھی لے کہ مجھے پکارا جا رہا ہے، تو وہ تمہاری دعا قبول نہیں کر سکتے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، اور قیامت کے دن وہ تمہارے اس شرک کا انکار کریں گے۔ وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ، اور نہیں بتائے گا تمہیں حقائق مگر اس طرح جیسے کہ اللہ بتا رہا ہے، جو خبیر ہے، جاننے والا ہے، وہ تمہیں تمام باتیں بتا رہا ہے، کوئی اور بتا نہیں سکتا۔ يَا أَيُّهَا النَّاسُ أَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ إِلَى اللَّهِ، لوگوں تم سب کے سب محتاج ہو اللہ کے لیے، تمہاری ساری ضرورتیں احتیاجات ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ پوری فرماتا ہے۔ واللہ هو الغنی الحمید، اور اللہ تو غنی اور حمید ہے، اسے کوئی احتیاج نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں جو تم سے پوری ہو رہی ہو۔ ان یشاء یذہبکم، اگر وہ چاہے تو تم سب کو لے جائے، ختم کر دے، ویاتی بخلق جدید، اور نئی مخلوق پیدا کر لے۔ وما ذلک علی اللہ بعزیز، اور یہ اللہ پر ہرگز بھاری نہیں ہے۔ ولا تذر وازرۃ وزر اخرى، کوئی جان نہیں اٹھائے گی کسی دوسری جان کا بوجھ۔ ان تدعو مثقلۃن الی حملہا، اگر کوئی جان کے جو بہت ہی بوجھل ہو گئی ہو، جس کے اوپر بوجھ جو ہے ناقابل برداشت ہو جائے، اگر وہ پکارے گی الی حملہا کہ کوئی آئے اور مدد کرے، اس کا بوجھ میں سے کچھ حصہ جو ہے وہ تھوڑا سا شیئر کرے، لا یحمل منہ شیء، تو نہیں اس سے کوئی بھی شے، اس کے جو ہے کوئی اور ہوگا اٹھانے والا۔ ولو کانا ذا قربا، خواہ کوئی قرابت داری ہو، وہ بھی قریب سے گزر جائے گا، اس کی پکار نہیں سنے گا۔ انما تنذر الذین یخشون ربهم، اے نبی آپ تو خبردار کر سکتے ہیں انہی لوگوں کو جنہیں اپنے رب کا کچھ خوف ہے، کچھ خشیت ہے، بالغیب میں رہتے ہوئے۔ جب پردے اٹھ جائیں گے تو سبھی قسم مومن ہو جائیں گے، بڑے اعلیٰ قسم کے، لیکن جب تک یہ غیب کے پردے حائل ہیں، یہ ہیں در حقیقت جو لوگ اس وقت اللہ سے ڈرتے ہیں۔ واقاموا الصلاۃ، اور جنہوں نے نماز قائم کی، ومن تزکا فانما یتزکا لنفسہ، اور جس کسی نے بھی پاکیزگی اختیار کر لی تو وہ تو پاکیزگی اختیار کر رہا ہے، تزکیہ نفس اس نے کیا ہے اپنے لیے، اپنے بھلے کے لیے۔ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اور اللہ ہی کی طرف سب کو لوٹ جانا ہے۔ وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ، اور دیکھو دیکھنے والا اور اندھا یہ برابر تو نہیں ہو سکتے۔ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ، اسی طرح اندھیرے اور روشنی یہ برابر تو نہیں ہو سکتے۔ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ،
اسی طریقے سے سایہ اور لو یہ برابر تو نہیں ہو سکتے. وما یستوی الاحیاء ولا الاموات, اسی طریقے سے زندہ اور جو مردہ ہیں وہ برابر نہیں ہے. یعنی انسانوں میں سے بہت سے لوگ حقیقت کے اعتبار سے مردہ ہیں, ان کی اندر کا انسان ان کا جو ہے وہ مر چکا ہے. یہ بات سمجھ لیجئے, یہاں مردے سے مراد وہ مردے نہیں جو قبر میں دفن ہیں, بلکہ وہ مردے جو چلتے پھرتے ہیں اس زمین کے اوپر, اور وہ در حقیقت مقبرے ہیں چلتے پھرتے یا تازیے ہیں چلتے پھرتے, کہ ان کی اصل انسانیت جو ہے ان کے اندر مر کر دفن ہو چکی ہے. وما یستوی الاحیاء ولا الاموات, جو زندہ ہیں جن کے دل زندہ ہیں, مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے, کہ زندگانی تو عبادت ہے تیرے جینے سے. اگر دل مر گیا یہ مطلب یہ کہ اس کے اندر روح جو ہے وہ سسک سسک کر دم توڑ گئی, تو پھر اب چل رہا ہے, ایک حیوان چل رہا ہے, حیوان ابو جہل ہے جو چل رہا ہے, انسان ابو جہل تو کبھی کا مر چکا دفن ہو چکا. ان اللہ یسمع من یشاء, اللہ سناتا ہے جس کو چاہتا ہے. وما انت بمسمع من فی القبور, اور اے نبی آپ نہیں سنا سکتے ان کو جو قبروں کے اندر ہیں, اور قبروں میں سیام مراد وہ انسان جو در حقیقت چلتے پھرتے مقبرے ہیں. ان انت الا نذیر, نہیں ہے آپ مگر خبردار کرنے والے. ان ارسلنا کا بالحق بشیرا و نذیرا, ہم نے بھیجا ہے آپ کو اے نبی حق کے ساتھ بشیر اور نذیر بنا کر. وہ ان من امت الا خلا فیہا نذیر, اور کوئی ایسی امت نہیں گزری ہے جس میں ہم نے کوئی نبی خبردار کرنے والا نہ بھیجا ہو. وہی یکذبوا کا فقط کذب الذین من قبلہم, پھر اگر یہ آپ کو جھٹلا دے تو جھٹلایا تھا ان لوگوں نے بھی جو ان سے پہلے تھے. جاءتہم رسلہم بالبینات, ان کے پاس آئے ان کے رسول واضح تعلیمات اور واضح نشانیاں لے کر. وبالزبر, اور صحیفے لے کر. وبالکتاب المنیر, اور روشن کتاب لے کر. صحف ابراہیم و موسیٰ, اور کتاب جو ہے پھر کتاب اللہ نے تورات دی اور انجیل, یہ کتابیں ہیں, زبور کتاب ہے. ثم اخذت الذین کفروا فکیف کان النکیر, پھر میں نے پکڑ لیا ان کو جنہوں نے کفر کیا تھا, تو دیکھ لو کیسی رہی میری سزا. الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے اتارا آسمان سے پانی. فاخرجنا به ثمرات, پھر ہم نے اس کے ذریعے سے پھل اور میوے نکال دیے زمین سے. مختلف الوانها, جن کے رنگ جو ہیں بڑے ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ومن الجبال, اسی طرح پہاڑوں میں بھی تم دیکھتے ہو جدد دھاریاں ہیں. یہ دھاریاں خاص طور پر کاغان جاتے ہوئے بہت نظر آتی ہیں, کہ ایک پہاڑ ہے اس میں دھاریاں پڑی ہوئی ہیں, یعنی کوئی ایک سٹریٹم ہے لال رنگ کا معلوم ہوتا ہے, اس کے بعد کوئی اور چٹان ہے بالکل تختی کی طرح کی, وہ کسی اور رنگ کی ہے, تو اسی کا طرف ذکر ہو رہا ہے. من الجبال جدد بیز سفید و حمر اور لال, مختلف الوانها, ان کے بھی رنگ مختلف ہیں. وغرابی و سود, اور بعض اتنے کالے کہ جیسے کوے کالے ہوتے ہیں, اتنے سیاہ رنگ کے پہاڑ. ومن الناس والدواب والانعام, مختلف الوانه كذلك, اور اسی طریقے سے انسانوں میں سے بھی اور حیوانات میں بھی اور جو بھی اللہ نے جانور پیدا کیے ہیں اور چوپایوں میں بھی مختلف رنگ و روغن موجود ہیں. كذلك, اسی طرح. انما يخشى الله من عباده العلماء, یقیناً اللہ تعالیٰ کی خشیت تو اس کے اہل علم لوگوں کے دلوں ہی کے اندر ہوتی ہے. یعنی جتنا انسان میں, اگر یوں سمجھیے کہ بنیادی طور پر کچھ ایمان ہے, تو جتنا علم اس کا بڑھتا جائے گا, وہ کائنات کا مطالعہ بڑھتا جائے گا, زمین کے بارے میں معلومات بڑھیں گی, حیوانات کے بارے میں یا جو نباتات کے بارے میں, تو اس کے اندر خشیت خداوندی بڑھتی چلی جائے گی. لیکن وہ ابتدائی ایمان اگر نہیں ہے تو کچھ نہیں, پھر آنکھیں بند ہیں, پھر تو یہ کہ وہ بڑی سے بڑی نشانیاں اللہ کی دیکھ رہے ہیں, انہیں اللہ پھر بھی یاد نہیں آتا. سارا کچھ دیکھ لیا انہوں نے بڑی سے بڑی ٹیلیسکوپس کے ساتھ, نہ معلوم کہاں سے دیکھ رہے ہیں بیٹھے ہوئے, اتنے لاکھ جو ہے لائٹ ایئرس کے فاصلے پر, لیکن اللہ نظر نہیں آتا انہیں. اس لیے البتہ اگر تھوڑا سا بھی ایمان انسان کے پاس ہو اور پھر علم ہو, تو پھر اس سے اللہ کی عظمت مزید منکشف ہو رہی ہے, اللہ کی کبریائی کا انکشاف اور ہو رہا ہے, اللہ کی صنعائی کا, اللہ کی قدرت کا, اللہ کے علم کا, اللہ کی حکمت کا, ان تمام چیزوں کی وجہ سے پھر ان میں خشیت خداوندی بڑھتی چلی جاتی ہے. ان اللہ عزیز الغفور, یقینا اللہ تعالی زبردست ہے اور بخشنے والا ہے. ان الذین یتلون کتاب اللہ واقام الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیۃ یرجون تجارۃ لن تبور, یقینا وہ لوگ کہ جو تلاوت کرتے ہیں اللہ کی کتاب کی اور نماز قائم کرتے ہیں اور وہ خرچ کرتے ہیں اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے, یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, سرن وعلانیتن, خواہ خفیہ طور پر اور خواہ اعلانیہ, یرجون تجارتن, یہ وہ لوگ ہیں جو اس تجارت کے امیدوار ہیں, لن تبور, جس میں کبھی کوئی گھاٹا نہیں ہوگا. یہ تجارت ہے, تجارت جیسا کہ سورہ صف میں ہم دیکھیں گے
یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، اہل ایمان کیا ہم تمہیں بتائیں وہ تجارت جو تمہیں دردناک عذاب سے چھٹکارا دلا دے. یہ بھی تجارت ہے. تجارت میں آدمی کچھ مال ہے، کچھ پونجی ہے، کچھ اس کا سرمایہ ہے، کیپیٹل ہے، کچھ محنت ہے، دو چیزیں لگتی ہیں تو نفع ہوتا ہے تجارت میں. اسی طریقے سے یہی مال اور جان کھپاؤ اللہ کے لیے جہاد میں تو تمہیں نفع اتنا بڑا ملے گا کہ عذاب علیم سے چھٹکارا مل جائے. قرآن مجید وہ الفاظ استعمال کرتا ہے کہ جو عام لوگ سمجھ میں بھی آ جائے. اللہ نے خرید لیے ہیں اہل ایمان سے ان کے دل اور جانے جنت کے عوض. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. تو یہاں بھی وہی لفظ تجارت. اللہم ربنا جعلنا منهم یرجون تجارۃ لن تبور لیوفیہم اجورہم ویزیدہم من فضلہ، تاکہ اللہ تعالیٰ بھرپور ان کو ان کے پورے اجر جو ہیں وہ تو پورے پورے دے دے اور پھر مزید اضافہ کرے اس میں اپنے فضل سے. ان اللہ غفور شکور، یقیناً اللہ تعالیٰ غفور ہے اور شکور ہے، بخشنے والا، اور جو غلطی ہو جائے اس کو معاف فرمانے والا، اور جو کوئی اللہ کی راہ میں کوئی نیکی کا کام کرتا ہے تو اس کی بہت قدر کرنے والا. والذی اوحینا الیک من الکتاب، اور اے نبی جو چیز ہم نے آپ پر اب بھیجی ہے اور وحی کی ہے کتاب میں سے، ہو الحق و مصدقا لما بین یدیہ، وہ حق ہے، تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی جو اس کے سامنے موجود ہے. ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے اور باخبر ہے. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا، پھر ہم وارث بناتے ہیں اپنی کتابوں کا، اپنی کتاب کا جن کو ہم چن لیتے ہیں. یہ جو لفظ آیا تھا ہو اجتباکم سورہ حج کی آخری آیت میں، وجاہدوا فی اللہ حق جہادی ہو اجتباکم، اے مسلمانوں تمہیں اللہ نے چن لیا ہے، پسند کر لیا ہے. اب جو بھی کسی نبی کی امت ہے وہ اس اعتبار سے مجتبا ہے، مصطفیٰ ہے. یہاں پہ وہ لفظ مصطفیٰ بھی آ گیا. میں نے وہاں آپ کو بتایا تھا یہ دو الفاظ جو ہیں بہت قریب المفہوم ہیں، اجتباء اور استفاء، اور ان میں فرق کیا ہے وہ بھی نوٹ کر لیجئے. انگریزی کے دو الفاظ کے حوالے سے سمجھ میں آئے گا، ٹو سلیکٹ اینڈ ٹو چوز. چوز میں چوائس ہوتا ہے کسی آدمی کا، اپنا ذوق ہے، میرا چوائس ہے، اور سلیکشن میں کوئی مقصد ہوتا ہے، سلیکشن فار سم تھنگ اینڈ چوائس آؤٹ آف سم تھنگ. تو اس طریقے سے یہ دونوں الفاظ جو ہیں، اجتباء جو ہے وہ در حقیقت سلیکشن ہے، اور استفاء پسندیدگی، چن لینا. اور یہ دونوں الفاظ حضور کے لیے بھی محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ، اور امت کے لیے بھی، وہاں آیا تھا ہو اجتباکم، یہاں لفظ استفاء آ گیا. پھر ہم اس کتاب کا وارث بنا دیتے ہیں اپنے ان بندوں کو جنہیں ہم نے پسند کر لیا ہوتا ہے. من عبادنا، اپنے بندوں میں سے، فمنہم، لیکن بعد میں ہوتا کیا ہے، ان میں سے کچھ ہوتے ہیں اپنے نفس پر ظلم کرنے والے، جس کا ذکر قرآن مجید میں آتا ہے، سورہ شورا میں بھی آئے گا، لفی شک منہم مریب، وان الذین اورثوا الکتاب من بعدہم لفی شک منہم مریب. بہت سے لوگ جو وارث بنائے گئے کتاب کے انبیاء کے بعد، وہ ان کے بارے میں شکوک و شبہات میں مبتلا ہو جاتے ہیں. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ، کچھ ہوتے ہیں درمیانی راہ پر چلنے والے، کچھ نیکی، کچھ بدی، کچھ بھلائی بھی، اچھائی بھی. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ، ان میں سے کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بھلائیوں میں، نیکی میں، اچھے اعمال میں، دین کی خدمت میں، دین کی دعوت میں، اس کتاب کا حق ادا کرنے میں ایک دوسرے سے آگے نکلتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں نیکیوں میں. بِإِذْنِ اللَّهِ، ہوتا ہے اللہ کی توفیق سے. ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ، یہ بہت بڑی فضیلت ہے. جنات عدن یدخلون، آپ ان کے لیے تو وہ باغات ہوں گے، ریزیڈینشل گارڈنز، رہنے والے جس میں داخل ہوں گے. یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا، انہیں پہنائے جائیں گے اس میں کنگن سونے کے اور موتی. ولباسهم فیہا حریر، اور اس ان کا لباس جو ہے اس میں ہوگا ریشم کا. یہ الفاظ جو کہ تو سورہ حج میں بھی آ چکے ہیں. وقال الحمد للہ الذی، اب یہ معاملہ کن کا ہے؟ سابقم بالخیرات کا. کچھ لوگ اس کی تعویل کرتے ہیں کہ وہ سارے جو بھی ہوتے ہیں امت کے اندر، چاہے وہ ظالم النفس ہوں اور چاہے منہم مقتصد ہوں، ان سب کے لیے یہ ساری خوشخبریاں ہیں. اس لیے کہ ہم چاہتے ہیں بغیر کوئی محنت کیے، کوشش کیے، قربانی دیے، ہمیں اونچے مقامات مل جائیں، تو وہ تعبیر کرتے ہیں کچھ لوگ. حقیقت میں یہ سارا معاملہ ہے سابقوں بالخیرات کا، آخری کیٹیگری کا. وقال الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن، اور جب وہ جنت میں داخل ہوں گے تو وہ کہیں گے کل تعریف اس اللہ کی ہے، کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا. ان ربنا لغفور شکور، یقیناً ہمارا پروردگار بہت بخشنے والا، بہت قدر افزائی فرمانے والا ہے. الذی احل لنا دار المقامت من فضلہ، جس نے ہمیں یہاں اس آباد رہنے والے گھر میں لا اتارا، یعنی اس کا فضل ہے، اس کا کرم ہے، اس کی نعمت ہے کہ ہم یہاں پہنچ گئے. جیسے کہ اس سے پہلے ہم نے پڑھا تھا الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، کل تعریف اس اللہ کی اور کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہمیں یہاں تک پہنچا دیا. ہم ہرگز نہ پہنچ پاتے اگر اللہ ہمیں نہ پہنچ
چاہتا. وہی بات یہاں ہے. وقال الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور الذی اهلنا دار المقامۃ, جس نے ہمیں اس آباد رہنے والے گھر میں راہ اتارا اپنے فضل سے. لا یمسنا فیہا نصب, کہ ہمیں یہاں نہ تو اب کوئی مشقت جھیلنی پڑے گی. ولا یمسنا فیہا لغوب, نہ ہمیں یہاں کوئی تکان تاری ہوگی. والذین کفروا لہم نار جہنم, اس کے برعکس جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان کے لیے ہوگی آگ جہنم کی. لا یغزا علیہم, نہ تو ان کو موت آئے گی, نہ تو ان کا قصہ چکایا جائے گا. فیموتوں, کہ وہ مر جائیں. موت تو اس وقت جو ہے ان کی بہت بڑی خواہش ہوگی. یدعون صبورا, وہ پکاریں گے موت کو. ولا یخفف عنہم من عذابہا, نہ ہی اس کے عذاب میں کوئی تخفیف کی جائے گی. کذالک نجزی کل کفور, اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ہر ناشکرے کو. وہم یسترخون فیہ, اور وہ اس میں چیخیں گے, چلائیں گے, دہاڑیں گے, شور مچائیں گے. فیہا ربنا اخرجنا نعمل صالحا, پروردگار ہمیں یہاں سے نکال دے, ہم نیک عمل کریں گے. غیر الذی کنا نعمل, وہ نہیں کریں گے جو ہم پہلے کرتے رہے ہیں. اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر, کیا ہم نے تمہیں وہ عمر نہیں دی تھی دنیا میں, کہ اس عمر میں جس نے بھی سبق حاصل کیا اس میں کیا. یہ جو جنت میں ہم نے داخل کیا ہے, کیا انہوں نے وہی اسی دنیا میں, دنیا کے اس غیب کے پردوں میں رہتے ہوئے, کیا انہوں نے ہمیں نہیں پہچانا؟ کیا ہم اپنی عاقبت کو سنوارنے کی کوشش نہیں کی؟ اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ ہے, وہ عمر تمہیں بھی دی گئی تھی جس میں جس نے بھی سبق حاصل کیا اور ہدایت حاصل کی اسی عمر میں انہوں نے بھی کی تھی. وجاءکم النذیر, تمہارے پاس خبردار کرنے والا آ گیا تھا. فذوقوا فما للظالمین من نصیر, تو اب چکھو مزہ اس عذاب کا, اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے. ان اللہ عالم غیب السماوات والارض, یقیناً اللہ ہی جاننے والا ہے آسمانوں اور زمین کی چھپی ہوئی چیزوں کا. انہو علیم بذات الصدور, یقیناً وہ سینوں کے حالات, سینوں کی باتوں بھی سے بھی واقف ہے, جو چھپی ہوئی چیزیں ہیں دلوں کے اندر. هو الذی جعلکم خلائف فی الارض, وہی ہے جس نے تمہیں قائم مقام بنایا, جانشین بنایا زمین میں. فمن کفر فعلیہ کفرہ, تو جس کسی نے ناشکری کی اب اس کا وبال اسی پر آئے گا. ولا یزید الکافرین کفرہم عند ربہم الا مقتا, اور ان کافروں کا جو کفر ہے وہ نہیں اضافہ کرے گا ان کے لیے ان کے رب کے پاس مگر بیزاری اور غصہ. اللہ کا غصہ بڑھتا چلا جائے گا, اللہ کی بیزاری بڑھتی چلی جائے گی. ولا یزید الکافرین کفرہم الا خسارا, اور ان کافروں کو ان کا کفر نہیں بڑھائے گا مگر خسارے میں, ان کا گھاٹا, ان کی تباہی بڑھتی چلی جائے گی. قل ارایتم شرکاءکم الذین تدعون من دون اللہ, کہیے ان سے کہ ذرا غور کرو, وہ جو تمہارے شریک ہیں جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو. ارونی ماذا خلقوا من الارض, ذرا دکھاؤ انہوں نے کیا چیز پیدا کی ہے زمین میں. ام لہم شرک فی السماوات, یا ان کا کوئی ساجہ ہے آسمانوں میں, اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کا کوئی شرک ہے, ساجہ ہے آسمانوں میں. ام آتیناہم کتابا فہم علی بینۃ منہ, کیا ہم نے انہیں کوئی کتاب عطا کی تھی کہ جو اس کے اندر بین کوئی شے تھی, دلیل تھی جس کی بنا پر کہ یہ قائم ہے اور انہوں نے یہ جو اپنے اعتقادات جو ہیں وہاں سے اخذ کیے ہیں. بل الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا, نہیں بلکہ یہ ظالم ایک دوسرے کو نہیں سکھا رہے اور وعدہ دے رہے مگر دھوکے کا وعدہ. ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا, یقیناً اللہ تعالیٰ ہی تھامے ہوئے ہیں آسمانوں کو اور زمین کو کہ وہ کہیں تل نہ جائیں, زائل نہ ہو جائیں, گر نہ جائیں. وَلَئِن زَالَتَا, اگر وہ زائل ہو جائیں, گر جائیں, اِنْ اَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ بَعْدِهِ, تو نہیں ہے کوئی جو اس کے بعد ان کو ٹکا سکے, روک سکے, تھام سکے. اِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا, یقیناً وہ حلیم ہے کہ ان کی غلطیوں پر فوراً نہیں پکڑ رہا ہے, ان کی رسید راز کر رہا ہے, انہیں مہلت دے رہا ہے, اور وہ غفور ہے, بخشنے والا ہے. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ, اور انہوں نے قسمیں کھائی ہیں اپنی امکانی حد تک, اللہ کی قسمیں کھا کھا کر کہتے رہے ہیں. لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ لَيَكُونُنَّ أَحَدَى مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ, کہ اگر ان کے پاس کوئی آ جائے خبردار کرنے والا نذیر تو یہ کسی بھی امت سے بڑھ کر ہدایت والے ہو جائیں گے. فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذِيرٌ مَا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا, جب ان کے پاس نذیر آ گئے, محمد آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم, تو نہیں اضافہ ہوا مگر ان کی نفرت میں, ان کے بدکنے میں, ان کے بھاگنے میں. استکباراً فی الارض, اور زمین میں تکبر کرتے ہوئے. ومکر سیء, اور وہ جو بھی چالیں چل رہے ہیں, بری چالیں چل رہے ہیں حضور کی دعوت کو روکنے کے لیے. ولا یحیق المکر سیء الا باہلہ, اور یہ جو بری چالیں ہیں یہ الٹی پڑتی ہیں مگر کرنے والوں ہی پر, جو ان چالوں کو چلاتے ہیں اور بناتے ہیں. فہل ینظرون الا سنۃ الاولین, تو یہ اب کس کے منتظر ہیں؟ کیا جو کچھ پچھلوں کا انجام ہوا تھا اسی انجام کا انتظار کر رہے ہیں؟ فلن تجد لسنۃ اللہ تبدیلا ولن تجد لسنۃ اللہ تحویلا, تو تم نہیں پاؤ گے اللہ کے سنت اور اللہ کے قانون میں کوئی تحویل اور نہ کوئی تبدیل, نہ وہ بدلے گا نہ اس میں کوئی ترمیم ہوگی. جو پہلوں کی سنت تھی وہی ان کے ساتھ بھی پوری ہو کر رہے گی. واقسموا باللہ جہد ایمانہم,
اور وہ قسمیں کھایا کرتے تھے اپنی امکانی حد تک اللہ کی، یعنی خوب زور دے کر، لئن جاءہم نذیر لیکونن احدا من احد الامم، اگر ان کے پاس کوئی خبردار کرنے والا آ گیا تو وہ کسی بھی امت سے بڑھ کر ہدایت یافتہ ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے پاس کوئی نذیر نہیں آیا تھا، کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا اس اعتبار سے. فلما جاءہم نذیر، تو جب ان کے پاس آ گئے خبردار کرنے والے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ما زادہم الا نفورا، تو اس سے ان کی نفرت میں اور بدکنے میں اور بھاگنے میں ہی اضافہ ہوا، استکبارا فی الارض و مکر السیء، اور ان کی استکبار بھی بڑھتا چلا گیا، تکبر بھی، اور یہ کہ داؤ جو وہ لگا رہے ہیں ان کی دعوت کو ناکام کرنے کی، اس کے اندر بھی اضافہ ہوتا چلا گیا. ولا یحیق مکر السیء الا باہلہ، لیکن اس طرح کی بری چالیں جو ہیں وہ الٹی پڑتی ہیں کرنے والوں ہی پر. فہل ینظرون الا سنۃ الاولین، اب سنۃ الاولین سے مراد یہ کہ جس طرح پچھلی قومیں ہلاک کی گئیں، اب کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں یہ سوائے اس کے کہ اسی طرح کا عذاب ان پر بھی آ جائے. قانون خداوندی جو ہے جس طرح ان کے اوپر اس کا انتباق ہوا، اسی طرح ان پر بھی ہو. فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا، تو اللہ کا جو دستور ہے، قانون ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے، قانون اٹل رہے گا. ولن تجد لسنت اللہ تحویلا، اور اس سنت کو موڑ بھی نہیں سکتے، یعنی یہ کہ سنت اگر وہ جو اللہ کا دستور اور قانون ہے وہ کوئی شخص اگر یا کوئی قوم اس کی زد میں آ رہا ہے تو کسی طریقے سے اس کو موڑا نہیں جا سکتا، اس کے رخ کو پھیرا نہیں جا سکتا. تو تحویل اور تبدیل کے ان دونوں لفظوں میں فرق ہے، اس کو سمجھ لیجیے. اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، تو کیا یہ زمین میں گھومے پھرے نہیں ہے پھر یہ دیکھتے کہ کیسا ہوا انجام ان کا جو ان سے پہلے تھے. وہ کانوا اشد منہم قوۃ، وہ ان سے کہیں بڑھ کر تھے طاقت میں. وما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی السماوات ولا فی الارض، اللہ کی شان ایسی نہیں ہے کہ اسے کوئی شے بھی آسمانوں یا زمین میں اسے ہرا سکے، شکست دے سکے، عاجز کر سکے. انہو کان علیما قدیرا، وہ تو سب علم رکھنے والا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے. ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا ما ترک علی ظہرها من دابۃ، اگر اللہ تعالیٰ کا طریقہ یہ ہوتا کہ جو بھی شخص کو غلطی کرے، جو بھی کمائی اس نے کی اس کو فوراً پکڑ لے، تو پھر زمین پر کوئی ایک بھی چلنے والی جاندار شے باقی نہ رہتی. بلکہ یؤخرہم الی اجل مسمی، لیکن یہ کہ اس کا قاعدہ یہی ہے کہ وہ مؤخر کرتا ہے، اور وہ مؤخر کر رہا ہے ان کو ایک وقت معین تک کے لیے. فاذا جاء اجلہم، جب وہ ان کا وقت معین آ جائے گا، فان اللہ کان بعبادہ بصیرا، تو پھر یقیناً اللہ جو ہے اپنے بندوں کے حال کو دیکھ رہا ہے، یعنی یہ کہ ان کے جرائم اللہ کی نگاہ سے پوشیدہ نہیں ہیں. سورہ یاسین، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوم ما انذر آباهم فهم غافلون صدق اللہ العظیم. یاسین کی جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قلب القرآن قرار دیا ہے، یہ قرآن مجید کا دل ہے. ایک تو یہ کہ اس کا جو اسلوب ہے، سٹائل ہے، اس کے اندر واقعتاً کچھ ایسی کیفیت ہے جس کو کہ الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن پڑھتے ہوئے انسان اس کو محسوس کرتا ہے کہ کوئی ارتعاشتا یہ پیدا کرتی ہے انسان کے اندر، جس طرح دل دھڑکتا ہو. ایک اور اعتبار سے یہ بات میرے سامنے آئی کہ میں نے جو عرض کیا تھا آپ سے کہ جو 6 گروپ ہیں مکی صورتوں کے، ان میں سے پہلے 2 گروپ جن میں سورہ انعام و اعراف اور اس کے بعد 14 صورتیں یونس سے لے کر مومنون تک، ان میں زیادہ زور جو ہے مکی صورتوں کے مضامین میں سے وہ ایمان بالرسالت پر ہے. اس کے بعد جو 2 گروپ ہیں جن میں سے کہ دوسرے کو اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں، پہلا وہ تھا جس میں کہ 8 صورتیں تھیں، سورہ فرقان سے لے کر وہ چلی اور سورہ سجدہ پر ختم ہوئی، اس کے بعد مدنی صورت آ گئی سورہ احزاب، 8 وہ صورتیں تھیں، اور اس کے ساتھ ہی 13 صورتیں یہ ہیں کہ جو اب ہم پڑھ رہے ہیں، جن میں سے کہ اب ہم تیسری پر ہیں سورہ یاسین پر، سورہ سبا اور سورہ فاطر آ چکی ہیں. اگر ان دونوں کو جمع کیا جائے کہ ان کی تعداد بنتی ہے 23 صورتوں کی بنتی ہے، 13 اور 21، ان 21 صورتوں میں سے 8-10 ادھر اور 10 ادھر، اور بالکل بیچ میں یہ سورہ یاسین ہے. 8 صورتیں سورہ فرقان سے لے کر سورہ سجدہ تک، 2 صورتیں سورہ سبا اور سورہ فاطر، 10 ہو گئی، اور اس کے بعد پھر 10 صورتیں ہیں مکیات. درمیان میں گویا کہ اس گروپ کی اور اس گروپ، ان دونوں گروپوں میں زیادہ زور تو توحید کے اوپر ہے، شرک کی مذمت اور اللہ تعالیٰ کی شان توحیدی جو ہے اس حوالے سے. اور دوسرا یہ کہ قرآن مجید میں یہ درمیان سے ذرا ہٹ کر ہے، جیسے کہ قلب جو ہے انسان کا وہ کہیں بیچ میں نہیں ہے بلکہ ایک طرف ہٹ کر ہے،
اسی طریقے سے یہ اس اعتبار سے بھی مصحف میں بھی اس کا مقام جو ہے وہ قلب سے مشابہ ہے. اور چونکہ اصل مضمون جو ہے قرآن مجید کا وہ توحید ہے, اور توحید کی جو یہ دو جو صورتیں ہیں دو گروپوں کی ان کے عین وسط میں, اور یہ بالکل منفرد ہے, اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے. یاسین والقرآن الحکیم, یاسین اور قسم ہے قرآن حکیم کی. یہ سورہ طٰہٰ اس سے پہلے جو آ چکی ہے اس کے بارے میں بھی گمان یہ کہ حضور کے ناموں میں سے ہے, اور یاسین کے بارے میں بھی کہ حضور کا نام ہے, واللہ عالم. والقرآن الحکیم اور قسم ہے قرآن حکیم کی, اور قسم سے مراد عربی زبان میں گواہی ہوتی ہے. گواہ ہے یہ قرآن حکیم, حکمت بھرا قرآن. کس شے پر قسم کھائی جا رہی ہے؟ مخصب علیہ کیا ہے؟ کس پر گواہ ہے؟ انک لمن المرسلین, یقیناً ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مرسلین میں سے ہیں, بھیجے ہوئے میں سے ہیں, آپ رسولوں میں سے ہیں. یعنی در حقیقت حضور کی رسالت کی سب سے بڑی مصدق اور اس کا سب سے بڑا ثبوت, اور گویا کہ حضور کا سب سے بڑا معجزہ یہ قرآن حکیم ہے. اور بہت سی صورتوں میں آپ دیکھیں گے قاف والقرآن المجید, اس میں اب صاد والقرآن ذی الذکر, حامیم والکتاب المبین. تو وہاں یہ سمجھیے کہ وہاں ان قسموں کے بعد مقسم علیہ جس چیز پر قسم کھائی گئی ہے وہ بیان نہیں ہوئی. اسی کو انک لمن المرسلین ہر جگہ محذوف مانا جائے گا. اس اعتبار سے ایسی تمام صورتوں کے لیے یہ سورہ مبارکہ ذروۂ سلام ہے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں, علی صراط مستقیم, اور سیدھے راہ پر ہیں, سیدھے راستے پر. تنزیل العزیز الرحیم, اور اس قرآن کا اتارا جانا ہے اس ہستی کی جانب سے کہ جو العزیز ہے, زبردست, اور الرحیم ہے رحیم, رحم فرمانے والا. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ, تاکہ آپ خبردار کر دیں اس قوم کو کہ جن کو اس سے پہلے خبردار نہیں کیا گیا, جن کے آبا و اجداد کو خبردار نہیں کیا گیا. فَهُمْ غَافِلُونَ, پس وہ غافل ہے, بے خبر ہیں, انہیں نہ نبوت کا پتہ ہے, نہ رسالت کا پتہ ہے, نہ کتابوں کا پتہ ہے, نہ شریعت کا پتہ ہے. یہی مضمون تقریباً سورہ سجدہ میں بھی آ چکا ہے. فَهُمْ غَافِلُونَ, ایک طرح سے گویا کہ ان کی طرف سے ایک رعایت کا انداز ہے جو یہاں اختیار کیا گیا ہے کہ یہ لوگ تو ان کا غافل ہونا بالکل قرین قیاس ہے, اس لیے کہ ان کے ہاں کوئی نبی آیا نہیں, کوئی رسول آیا نہیں, کوئی کتاب آئی نہیں. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ, لیکن اب صورت حال یہ بن گئی ہے کہ حضور کے آنے کے بعد ان کی دعوت کو قبول نہ کر کے اب یہ اس جگہ پہنچ گئے ہیں کہ لقد حق القول على اکثرهم, ان کی اکثریت اور عذاب الہی کے مستحق ہو چکی ہے. اللہ کا قول یا اللہ کا قانون جو ہے وہ ان کے اوپر لگ چکا ہے. جیسے آپ کہتے ہیں فلاں دفعہ لگ گئی ہے, تو قانون خداوندی کی وہ دفعہ جو ہے عذاب کی وہ ان کے اوپر لگ چکی ہے. لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون, تو وہ ایمان نہیں لائیں گے. انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا, ہم نے ان کی گردنوں کے اندر توق ڈال دیے ہیں, فہیہ الی الاذقان, اور وہ توق جو ہے ان کی تھوڑیوں تک ہیں. فہم مقمحون, جس کی وجہ سے ان کی گردنیں الل رہی ہیں, اونچی ہو گئی ہیں. یعنی انسان سامنے دیکھے تو اسے کچھ نظر آئے گا, لیکن ان کے توق ایسے ڈال دیے گئے ہیں کہ ان تھوڑیوں کو اوپر کر دیا ہے انہوں نے, جس کی وجہ سے ان کی نگاہیں جو ہے وہ ادھر ہو گئی ہیں, تو اب ان کو نظر نہیں آ رہا. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا, ہم نے ان کے سامنے بھی دیواریں حائل کر دی ہیں, وَمِنْ خَلْفِهِمْ, اور ان کے پیچھے بھی. یہ مضمون اس سے پہلے اس کے بعد بھی آئے گا اس سورہ مبارکہ میں, تو سمجھ لیجئے اس کی تعبیر یہی ہے کہ انسان کے سامنے وہ سب کچھ ہے جو آیات ہیں, آیات آفاقی, اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, یہ ہمارے آنکھوں کے سامنے ہیں, یہ ساری آیات یہ سامنے ہیں. اور ایک ہے وہ تاریخی جو آیات ہیں, آیات تاریخی, ایام اللہ, کیا کیا ہوا ہے قوموں کے ساتھ. تو گویا کہ یا تو انسان سبق حاصل کرتا ہے التذکیر بعلائی اللہ سے, اور یا سبق حاصل کرتا ہے التذکیر بایام اللہ سے, جو پچھلی تاریخ ہے. لیکن یہ وہ بدبخت ہیں کہ ان کی آنکھوں کے اوپر سامنے بھی ان کے جو ہے وہ دیوار حائل ہو چکی ہے کہ اس دنیا کے اندر جو نشانیاں اللہ کی ان کو نہیں دیکھ پا رہے, اور ان کے پیچھے بھی دیوار حائل ہو چکی ہے کہ ماضی کی تاریخ سے بھی یہ کوئی سبق حاصل نہیں کر پا رہے. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ, تو ہم نے ان کو ڈھانپ دیا ہے. فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ, اب وہ دیکھ نہیں سکتے. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ, یہ سورۃ البقرہ کی آیت جو ہے وہ جو کہ تو آ گئی ہے, اب ان کے حق میں بالکل برابر ہے نبی, خواہ آپ انہیں انذار فرمائیں اور خواہ نہ فرمائیں, یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ, آپ خبردار تو انہیں کو کر سکتے ہیں ذکر کی پیروی کریں, ذکر کو سنیں, اس پر توجہ کریں, اس کا اتباع کریں. وخشی الرحمن بالغیب, اور غیب میں ہوتے ہوئے بھی رحمان کا ان کے اندر خوف ہو, خشیت ہو. ف
وبشر ہو بے مغفرت ان کا اجرین کریم، تو ایسے لوگوں کو آپ بشارت دے دیجئے مغفرت کی اور بہت بڑے اجر کی. انا نحن نحیی الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، یقیناً ہم ہی ہیں کہ جو زندہ کریں گے مردوں کو. انا نحن نحیی الموتى ونكتب، اور ہم لکھ رہے ہیں ما قدموا، جو کچھ کہ انہوں نے آگے بھیجا، یعنی انسان مرنے سے پہلے اپنی زندگی میں جو اعمال بھیج رہا ہے، جو اس کے اعمال نامے میں درج ہو رہے ہیں، جو کریڈٹ اور ڈیبٹ ہو رہا ہے. وہ آثار ہوں، اور اپنے پیچھے جو وہ اثرات چھوڑ گئے ہیں. کسی نے کوئی کسی نیک کام کا آغاز کیا ہے، تو اب ظاہر بات ہے اس کے بعد اس کام کا تسلسل ہے، تو اس کام کا اجر و ثواب اس کے حساب میں لکھا جاتا رہے گا جب تک کہ وہ نیک کام دنیا میں جاری رہے گا. اسی طرح کسی نے کسی بے حیائی کے کام کا آغاز کیا ہے، کسی نے کوئی اور اسی طرح کی شرارت جو ہے وہ شروع کی ہے، تو جہاں تک یہ شرارت دنیا میں رہے گی اس کے اثرات جہاں تک پہنچیں گے، تو اس کے حساب میں جو ہے اس کا جرم جو ہے اس کے ہاں بھی لکھا جاتا رہے گا. تو نکتب ما قدموا وآثارهم، ہم لکھ رہے ہیں جو کچھ انہوں نے آگے بھیج دیا ہے وہ بھی، اور جو ان کے آثار ہیں جو یہ پیچھے چھوڑ کر آئیں گے اثرات اپنے اعمال کے، چاہے وہ اعمال بد ہیں یا نیک، ہم لکھ رہے ہیں. وکل شعین احسیدہ فی امام مبین، اور ہم نے ہر چیز کو احاطہ کیا ہوا ہے پوری طریقے سے ایک ایسی کتاب میں جو کھلی ہوئی کتاب ہے. امام مبین، وہی جو ام الکتاب بھی جسے کہا گیا ہے بار بار، یہ اللہ تعالیٰ کا علم قدیم ہے. وضرب لہم مثلا اصحاب القریہ، اور ان کے سامنے مثال ایک بیان کیجئے ایک بستی والوں کی. اس جاہ المرسلون، جبکہ ان کے پاس رسول آئے. اس ارسلنا الیہم اثنین، جبکہ ہم نے پہلے بھیجے ان کی طرف دو رسول. اب اس کے بارے میں بہت سی آراء ہیں. ایک عام خیال یہ ہے کہ اصل میں یہاں رسول سے مراد اللہ کے نبی نہیں، اللہ کے رسول نہیں، بلکہ کسی اللہ کے رسول کے رسول ہیں. یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کسی رسول کو بھیجا، اس رسول نے پھر اپنے شاگردوں کو، اپنے حواریین کو، زیادہ خیال حضرت مسیح کے حواریین کے بارے میں ہے کہ انہوں نے جب جا کر ان میں سے دو حضرات نے انطاکیہ میں تبلیغ کی تھی، انتیوک، انطاکیہ جو شہر ہے، جو کہ یوں سمجھیے کہ شام اور ترکی کے تقریباً سرحد پر ہے، تو انطاکیہ میں جو معاملہ ہوا، یہ ماجرا ہوا، یہ خیال ہے. لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ ہی کے براہ راست نبی ہوں، اس لیے کہ رسول، رسول کے رسول، یہ لفظ جو ہے احادیث میں آئے ہیں. حضور نے جب مدینہ تشریف لائے تھے آپ صلح حدیبیہ کے بعد، تو وہاں چونکہ آپ نے بیعت کی تھی مسلمانوں سے، بیعت جو صحابہ کرام نے کی تھی، بیعت رضوان، تو مدینہ آ کر پھر آپ نے خواتین سے بھی بیعت لی. اس کے لیے حضرت عمر کو بھیجا کہ جاؤ تم میری طرف سے، میری جانب سے تم بیعت لے لو. تو وہ جب گئے ہیں خواتین کے مجمع میں، تو انہوں نے جو الفاظ کہے وہ یہ کہ انا رسول و رسول اللہ، میں اللہ کے رسول کا رسول ہوں. اللہ نے رسول کو بھیجا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، اور محمد نے بھیجا ہے مجھے آپ کے پاس. اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص کا جو قول تھا، جو ایرانیوں سے انہوں نے کہا تھا، انا قد ارسلنا، ہم بھیجے گئے ہیں، اللہ نے بھیجا اپنے رسول کو محمد کو، اور انہوں نے بھیجا ہے ہمیں. تو یہ امکان تو موجود ہے، لیکن یقین سے ہم نہیں کہہ سکتے. بہرحال ان کے پاس پہلے کوئی دو رسول بھی ہو سکتے ہیں، جیسے کہ حضرت موسیٰ کے ساتھ حضرت ہارون بھی تھے. فَقَذَّبُوهُمَا، تو انہوں نے دونوں کو جھٹلا دیا. فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ، تو ہم نے ان دو کو مزید قوت دی ایک تیسرے سے، ایک تیسرا اور رسول بنا کر ہم نے بھیج دیا. فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ، انہوں نے کہا ان لوگوں سے، اس بستی والوں سے، کہ ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں اللہ کی طرف سے. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، انہوں نے کہا کہ تم نہیں ہو مگر ہم جیسے انسان. وما انزل الرحمن من شيء، اور رحمان نے کوئی شے نہیں اتاری ہے. ان انتم الا تکذبون، یہ تم سب جھوٹ بول رہے ہو، تمہیں جھوٹ گھڑ لیا ہے. قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون، اور ظاہر بات ہے کہ کوئی اور دلیل تو وہ نہیں دے سکتے. انہوں نے اپنے اس یقین کا، اذعان کا پھر دوبارہ اظہار کیا، ان کا نہیں، ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف اس کی جانب سے بھیجے ہوئے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین، ساتھ ہی یہ بھی جان لو کہ ہماری کوئی اور ذمہ داری نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ کا پیغام تم تک صاف صاف پہنچا دیں. قالوا انا تطیرنا بكم، ان کا کہ ہمیں تو آپ کی نحوست سے کچھ اندیشہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے آپ کی وجہ سے ہم پر کوئی نحوست نہ آ جائے، کوئی اللہ کی پکڑ نہ آ جائے. انا تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا، اگر تم لوگ باز نہ آئے جو بھی تم دعوت دے رہے ہو، لَنَرْجُمَنَّكُمْ، تو ہم تمہیں سنسار کر دیں گے. وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور یا یہ کہ کوئی اور عذاب علیم تمہیں پہنچے گا ہماری جانب سے. قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ، ان کا تمہاری نحوست تو تمہارے اپنے ساتھ ہے. اَئِن ذُكِرْتُمْ، تم یہ بات کہہ رہے ہو جو کہ تمہیں ہم نصیحت کر رہے ہیں، تمہیں نصیحت کی گئی ہے، یاد دہانی کرائی جا رہی ہے، تمہاری اپنے قلوب کے اندر یہ حقائق موجود ہیں، ذرا کبھی دیکھو. وفی انفسکم افلا تبصرون، ہم تو صرف یاد دہانی کرانے کے لیے آئے ہیں. اِن ذُكِرْتُمْ،
بل انتم قوم مسرفون، لیکن یہ کہ تم لوگ جو ہو بہت ہی حد سے بڑھ جانے والے ہو. وجاء من اقصى المدینہ رجل یسعى، اب اس بستی کے لوگوں میں سے ایک شخص آیا دوڑتا ہوا اور بستی کے پرلے سرے سے. قال یا قوم اتبعوا المرسلین، تو انہوں نے کہا اس شخص نے آ کر کہا میری قوم کے لوگوں ان رسولوں کی بات کا اتباع کرو، ان کی پیروی کرو، ان کو مانو، ان کی تصدیق کرو. اتبعوا من لا یسألکم اجرا، دیکھو انہوں نے تم سے کوئی اجرت نہیں مانگی، تم سے کوئی اور کسی شے کا تقاضا نہیں کیا، پیروی کرو ان کی جو تم سے کسی اجر یا اجرت کے طالب نہیں. وہم مہتدون، اور دیکھو ان کی سیرتیں، دیکھو ان کے کردار، دیکھو یہ لوگ جو ہیں ہدایت یافتہ ہیں، ان کی شخصیتیں، ان کی سیرتیں.